ہم جس خدا کو مانتے ہیں وہ بھی عالمگیر ہے، اس خدا کی تعلیمات بڑی اتم. عہد نامہ قدیم کا جو خدا ہمیں نظر آتا ہے وہ ایسا نظر آتا ہے کہ اس بیچارے کو مستقبل کا علم نہیں ہے. جس کو یہ خدا مانتے ہیں جب تک یہ اس خدا کو نعوذ باللہ لانتی نہ کہہ لیں اس وقت تک ان کا ایمان پورا نہیں ہوتا. پھر مسیح یسوع نے سعودی آسمان سے پہلے کہا تھا کہ سب قوموں کو شاگرد بناؤ. یہ جو انجیل مرکز کے اندر جو بات ہے کہ جا کر سب کو جو ہے وہ خبر دو، جبکہ یہاں پر یہ جو ان کے محققین ہیں وہ کہتے ہیں لا یرد فی اقدم المخطوطات، یہ بائبل کے پرانے نسخوں میں موجود نہیں ہیں. ہم ایک منٹ کے لیے تسلیم کر لیں کہ یہ قول واقعی جناب مسیح کا ہے. بائبل کی اصطلاح کے مطابق یہ تمام لوگ یا ساری دنیا مخصوص لوگ بھی ہو سکتے ہیں. میرا یہ بھی دعویٰ ہے کہ اس بائبل کے علاوہ پوری دنیا میں ان 24,000 قوموں میں ان 7 ارب لوگوں میں کسی کے پاس ایک فکرہ بھی نہیں ہے جو الہام سے لکھا گیا. پادری صاحب کہہ رہے تھے نا یہ الہامی کتاب ہے، اس کے علاوہ اور کسی کے پاس الہام مجھے نظر نہیں آیا. انجیل لوکا کے اندر شروع میں پہلے باب کے اندر اس نے لکھا ہے کہ میں نے یہ تحقیق کر کے لکھی ہے، صحیح صحیح خبر رپورٹ کی ہے میں نے اس کی. وہ تو الہامی ہونے کا دعویٰ ہی نہیں کر رہا. اسی طرح جو ہے تورات، اس کے بھی الہامی ہونے کا وہ دعویٰ نہیں کر رہی. چند احکامات ہیں جس کے الہامی ہونے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، اور کئی ایسی کتابیں ہیں. اگر آپ کیتھولک بائبل لیں گے نا تو وہاں پر ہر کتاب کے شروع میں جو ہے وہ تھوڑا سا تعارف لکھا ہوتا ہے. تو آپ کو کئی ایسی بائبل کے اندر کتابیں ملیں گی کہ جن کے مصنفین کو ہی پتا نہیں ہے. ہمارے چرچ میں عورت کا عبادت کرنے کا برابر حق ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی بندیوں کو مسجدوں میں جانے سے نہ روکو. ٹھیک ہے، یہ تو اسلام کا نظریہ آ گیا سامنے، لیکن مسئلہ یہ ہے کیا عورت جو ہے کہ عبادت خانے کے اندر برابر کا حق رکھتی ہے؟ نہیں. کتاب مقدس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے عورت کا کلیسیا کے اندر بولنا شرم کی بات ہے. اگر وہ گرجے میں گئی ہے نا تو بات نہیں کر سکتی، سوال نہیں کر سکتی. وہ یہ برابر کا حق ہے، بندہ بات کر سکتا ہے، وہ نہیں کر سکتی. مسیحیت عالمگیر مذہب ہے. غیر مسیحی بچہ نومولود فوت ہو گیا ہے اس کا مقام کیا ہے؟ یہ نہیں ہے بات مسیحیت کے اندر. اسی طرح مسیحیت کے اندر ہمیں وراثت کے احکامات نہیں ملتے. اسی طرح جو ہمیں مسیحیت کے اندر حکومتیں چلانے والے ہیں قوانین، یہ بھی ہمیں نہیں ملتے. پھر مسیح پوری تعلیم دے کر ہی نہیں گئے تو کیسے ان کا بلایا ہوا مذہب عالمگیر ہو سکتا ہے؟ اگر کوئی شخص اپنی بیٹی کو لونڈی ہونے کے لیے بیچ ڈالے تو وہ غلاموں کی طرح چلی نہ جائے. یعنی اگر کوئی بندہ اپنی بیٹی کو بیچ دیتا ہے نا تو وہ غلاموں کی طرح نہ جائے. مسئلہ یہ ہے کہ بندہ اپنی بیٹی کو بیچ سکتا ہے. خروج باب 21 اور فقرہ نمبر 7. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب زدنی علما. آمین یا رب العالمین. ہر طرح کی تعریف اللہ رب العزت کے لیے ہے جو رب ہے تمام جہانوں کا، جس کے قبضہ قدرت میں ہم سب کی جان ہے، اور بالآخر ہم سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. کروڑوں درود و سلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس پر، کہ جن کو اللہ سبحانہ و تعالی نے حق کے ساتھ مبعوث کیا. میں اس علمی مجلس میں آپ تمام حضرات کو حقوق الناس ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں. اس قرائے عرض پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق سے پاک و ہند میں مذہب کے حوالے سے جو علمی اور عملی کاوشیں، کوششیں اور مجلسیں انعقاد ہو چکی ہیں ماضی حال میں، الحمدللہ وہ اپنی مثال آپ ہیں. ویسے بھی حقائق اور حقیقت کو سمجھنے کے لیے، پرکھنے کے لیے مناظرہ، مکالمہ، آخرت کے پیش نظر بہرحال ایک واضح اور مستحکم ذریعہ ہے، تاکہ انسان دلیل کے ساتھ اپنی بات کو کر سکے اور دلائل کے ساتھ اپنی بات کو سمجھا سکے.
آج کی مجلس اسی غرض و غایت کے لیے منعقد کی گئی ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہم توقع کرتے ہیں کہ اس کو ہم سارے اپنی کھلی آنکھوں اور کھلے دل سے جو ہے وہ سماعت بھی فرمائیں گے، سمجھیں گے بھی، غور و فکر بھی کریں گے، اور حقائق واضح ہو جانے کے بعد ہم اس کو صدق دل سے تسلیم بھی کریں گے۔ لہذا جن لوگوں نے اس کو ناپسند کیا ہے انہوں نے اس کے پیچھے کچھ توجیحات بیان کی ہیں۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بیٹے کو مناظرے سے منع کیا تھا، اور جب انہوں نے ان کے جواب میں یہ کہا کہ ابا جان مناظرے تو آپ بھی کرتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ بیٹا ہم جب مناظرہ کرتے ہیں اور حقیقت بات جب ہمارے سامنے آتی ہے تو ہم اسے تسلیم کر لیتے ہیں، جبکہ یہ پوٹینشیل مجھے تم میں نظر نہیں آتا، تو اس لیے یہ کوئی احسن چیز بھی نہیں ہے کہ حق آ جانے کے بعد اس کو تسلیم نہ کیا جائے اور ببنگے دوہل جو ہے وہ اس کا انکار کر دیا جائے، اس کا ڈینائی کر دیا جائے۔ لہذا اس حوالے سے ہمارے دل کو اتنا تو خوشادگی جو ہے وہ حاصل ہونی چاہیے کہ جب حق بات آئے تو اس کو صدق دل سے تسلیم کر لیا جائے، اور یہ کوئی نئی بات بھی نہیں ہے، مناظرے کی تاریخ اتنی ہی پرانی ہے جتنی کہ انسانی تاریخ پرانی ہے، کیونکہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا اور شیطان سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، تو اس میں پہلا جو مناظرہ یا مکالمہ ہوا تھا وہ یہی منظر پیش کرتا ہے۔ لہذا انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی تاریخ بری پڑی ہے کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا اپنی قوم کے ساتھ، اپنی قوم کے جو انٹلیکچوئل لوگ ہوتے تھے ان کے ساتھ یہ مناظرے اور مکالمے ایک معمول کی بات ہوا کرتے تھے، تاکہ حق اور باطل دونوں واضح ہو کے سامنے آ جائیں، اور جو قبول کرنے والے ہوں ان پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فضل اور ان کی رحمتیں نازل ہوں، اور جو انکار کرنے والے ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو قوموں کے لیے عبرت کا نشان بنا کے رکھ دے۔ لہذا آج ہم توقع کرتے ہیں کہ اس علمی مجلس سے ہم جو ہے وہ فیض یاب ہوں گے، اور حق آ جانے کے بعد اس کو صدق دل سے تسلیم کریں گے۔ دوسری اور آخری بات یہ کہ حقوق الناس ویلفیئر فاؤنڈیشن، جو کہ نو مسلمین کی تعلیم و تربیت، ان کے معاشر و معاشرتی مسائل اور دیگر مقاصد کے لیے جو ہے وہ قائم کیا گیا ہے، اس میں ایک باقاعدہ طور پر شعبہ ریسرچ اینڈ پبلیکیشن کا اس لیے قائم کیا گیا تھا کہ جن لوگوں کو کچھ اعتراضات ہیں، اشکالات ہیں یا مسائل ہیں اسلام، پیغمبر اسلام اور کتاب اللہ کے حوالے سے، تو وہ آئیں، الحمدللہ آئیں، پوچھیں، وہ مکالمہ کرنا چاہتے ہیں، وہ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں، وہ کسی بھی نہج پہ کسی طرح کا ہم سے جو ہے وہ اسلام کو سمجھنے کے حوالے سے معاملہ کرنا چاہتے ہیں، تو نہ صرف آج کل بلکہ ہمیشہ کے لیے ہمارے دروازے ان حضرات کے لیے کھلے ہیں کہ جو اسلام کو سمجھنا چاہتے ہیں، جن کے ہاں جو ہے وہ غلط فہمی ہے، اشکال ہے، ابہام ہے، تو الحمدللہ آج کل اور ہمیشہ کے لیے ہمارے دروازے حقوق الناس ویلفیئر فاؤنڈیشن کے دروازے کھلے ہیں کہ وہ آئیں اور اپنے اشکالات کا ازالہ کروائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس علمی مجلس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے لیے کافی وافی شافی فرما دے، تاکہ ہم اپنے دلوں کو حقیقت سے، برہان سے اور دلائل سے منور کر سکیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جتنی خیریں ہیں اس کو ہمارے لیے جمع فرما دیں، اور میں یہ بھی آپ تمام حضرات سے اور فریقین سے توقع اور امید کرتا ہوں کہ یہ تمام جو ہے وہ غیر اخلاقی اور ہر طرح کی جو ہے وہ ایسی جو ہے وہ گفتگو یا ایسی بحث سے ہم اعراض اور اعتراض کریں گے کہ جو ہمارے ایک دوسرے کے لیے باعث جو ہے وہ تکلیف ہو اور ہمارے لیے جو ہے وہ شرمندگی یا غصے یا غضب کا باعث بنے، تو انشاءاللہ ہم توقع کرتے ہیں فریقین سے کہ ایسی گفتگو سے ہم اجتناب کریں گے۔
اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے لیے بہت زیادہ آسانیاں پیدا فرما دیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جی آج کے جو اس پروگرام کو کنڈکٹ کریں گے ہمارے بھائی عبد الرحمان صاحب ہیں, مولانا عبد الرحمان صاحب, تو میں گزارش کروں گا کہ آئیں اور ساری کاروائی کو جو ہے وہ خود سنبھالیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید, قل یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا. میں آپ تمام احباب کو بالعموم اور بالخصوص ہمارے کراچی سے آئے ہوئے مہمان پروفیسر پادری شفیق کنول صاحب کو حقوق الناس فاؤنڈیشن کی جانب سے اہلن سہلن مرحبا کہتا ہوں, اور میں شکر گزار ہوں ادارہ حقوق الناس کے جنرل سیکرٹری عبدالوارث بھائی اور ان کی ٹیم کا کہ انہوں نے اس کا اہتمام کیا آج یہ سب کچھ, کہ ہمیں مل بیٹھنے کا ایک موقع ملا کہ ہم ایک دوسرے کو سمجھ سکیں, اور دوسرے جو ہمارے دوست ہیں ان کے نقطہ نظر کو بھی دیکھیں کہ وہ کیا نقطہ نظر رکھتے ہیں, ان کے کیا دلائل ہیں. تو آج کی ہماری یہ مجلس اس کا یہی بنیادی مقصد ہے کہ ہم ایک دوسرے کے نقطہ نظر کو محبت, امن, رواداری کے ماحول میں سمجھیں, اور پھر اس کو ہماری طرف سے کسی پر کوئی جبر نہیں ہے کہ وہ اس کو قبول کرے. ہر کسی کی اپنی سمجھ ہے, اگر اس کو اچھا لگے تو ٹھیک ہے, وگرنہ ہماری طرف سے صرف بات کو پہنچا دینا یہ ہمارا حق ہے. جیسے عبدالوارث بھائی نے بھی یہ وضاحت کی تو میں بھی یہ کہتا چلوں گا, فریقین کسی کی ذاتیات پہ یا کسی کی مقدس شخصیات پہ بات کرنے سے گریز کریں. ہاں دلیل کے ساتھ اگر کوئی بات ہے تو وہ کی جا سکے گی. اسی طرح موبائل کے حوالے سے بھی میں آپ تمام ساتھیوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ آف نہیں کرتے تو کم از کم انہیں سائلنٹ پہ کر لیں تاکہ اس کی آواز نہ آئے, کیونکہ ریکارڈنگ میں پھر اس کا مسئلہ بنے گا. آج کا ہمارا یہ مل بیٹھنا ایک عظیم موضوع کے اوپر ہے کہ یونیورسل ریلیجن کون سا ہے, کون سا مذہب ہے جو عالمگیر مذہب ہے, وہ مذہب کون سا ہے جس کے اندر یہ کوالٹیاں ہیں کہ وہ لوگوں کو ان کی زندگی کے ہر موقع پہ رہنمائیاں فراہم کرنے والا ہے. تو اس حوالے سے مسلم سائیڈ کو ریپرزینٹ کریں گے مولانا خاور رشید بٹ صاحب, بہت ہی فاضل شخصیت ہیں, میرے استاد ہیں, فاضل ہیں جامعہ محمدیہ گجرانوالا سے, اور مدرس ہیں جامعہ محمدیہ لوکو ورک شاپ لاہور میں, اور اسی طرح جامعہ لاہور الاسلامیہ جامعہ رحمانیہ گارڈن ٹاؤن میں, اور اس کے علاوہ اسلامک سٹڈی میں انٹرنیشنل رفاع یونیورسٹی سے ایم فل کر رہے ہیں, اور اس ادارے کے اندر ہی حقوق الناس میں جہاں آج ہم بیٹھے ہیں سیرا سیکشن کے انچارج بھی ہیں, اور اس کے علاوہ دینی خدمات میں کئی ڈبیٹس بھی کر چکے ہیں, یوٹیوب پہ ان کی کافی ڈبیٹس پڑی ہیں احمدیوں کے ساتھ, کرسچن دوستوں کے ساتھ کافی ان کی ڈبیٹس ہو چکی ہیں. یہ آج مسلم سائیڈ کو ریپرزینٹ کریں گے, اور کرسچن سائیڈ کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے ہمارے ساتھی پادری پروفیسر شفیق کنول صاحب ہیں جن کا تعلق کراچی سے ہے, اور آپ بہت ہی فاضل شخصیت ہیں, آپ نے کی تعلیمات علمی حوالے سے بیچلر آف تھیالوجی ہیں, تھیالوجی آف ماسٹر ہیں, اسی طرح آپ نے کئی سبجیکٹ میں ایم اے کر رکھا ہے, ہسٹری میں, اردو لٹریچر میں, اسلامیات میں, اسی طرح آپ مصنف بھی ہیں, کئی کتابیں بھی لکھ چکے ہیں, مناظر بھی ہیں, اور مسیحی سیمنریز کے اندر جیسے مسلمانوں کے مدارس ہوتے ہیں ان کے اندر لاہور گجرانوالا کراچی میں استاد بھی رہ چکے ہیں, اور 17 سال چرچ آف پاکستان کے یہ پادری بھی رہ چکے ہیں, اور آج بھی اپنے دین کی تبلیغ اور ارشاد کر رہے ہیں. تو میں ان دونوں اپنے مناظرین سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنی نشستوں پر تشریف لے آئیں, مولانا خاور رشید بٹ صاحب اور پادری شفیق کنول صاحب. آج کا ہمارا یہ سیشن اس کی ٹائمنگ کچھ اس طرح سے ہوگی کہ پہلی ٹرم ہوگی وہ اتفاقی طور پہ 35 یا 40 منٹ کی ہے, ہمارے ٹائم کیپر ہیں وحید بھائی, تو
35-40 मिनट में जिस टाइम में भी बात पूरी हो जाए उतना ही टाइम दूसरे साथी को भी मिलेगा। और दूसरी टर्म हमारी जो होगी वो 20-20 मिनट में मुश्तमिल होगी और आखिरी टर्म हमारी 10-10 मिनट की होगी। तो आप सामीन भाइयों से मेरी गुजारिश होगी कि अगर किसी साथी की कोई बात आपको अच्छी लगे, आपको बहुत अच्छी लगे, तो उस पर आप मुस्कुरा सकते हैं, नारे लगाना, कोई आवाज़ें निकालना, इससे आप भाई गुरेज करें ताकि माहौल जो है वो साजगार रह सके। तो हम सबसे पहले दावत देते हैं अपना केस पेश करने के लिए मोहतरम जनाब पादरी शफीक कबल साहब को कि वो हमारे सामने अपना केस पेश करें। शुक्रिया मसीह यसु के अज़ीम और जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम, बल्कि जहाँ जहाँ कैमरे की वसात से अक़वाम आलम में मेरी आवाज़ पहुँच रही है उनको भी मेरा मसीह यसु के अज़ीम। मैं अपनी प्रेजेंटेशन पेश करूँगा और आज का टॉपिक है कौन सा मज़हब आलमगीर है, मसीहत या इस्लाम। एक मशहूर अंग्रेज फिलासफर राशिद कहता है कि जामे और आलमगीर मज़हब के लिए ये ज़रूरी शर्त है कि इसमें खुदा का तसव्वुर आला तरीन हो जिसको सब लोगों की ज़मीरें मान सकें, और यह भी ज़रूरी है कि इसका अखलाकी नस्बोलैन आला तरीन हो। इसी तरह जॉन फास्टर कहता है कि देयर इज़ नो सिविलाइजेशन विदाउट अ रिलीजन एंड देयर इज़ नो रिलीजन विदाउट एजुकेशन एंड देयर इज़ नो एजुकेशन विदाउट कैरेक्टर एंड देयर इज़ नो कैरेक्टर विदाउट क्राइस्ट। और जब मैंने ये बता दिया कि मसीह यस्सू के अलावा ना कोई मज़हब है ना कोई करैक्टर है तो वो हमारे लिए बेंच मार्क है। तो ज़रूरी है कि पहले मसीह यस्सू की शख्सियत के मतलब थोड़ा सा मैं तारफ़ करवा दूँ कि मसीह यस्सू एक अजीम शख्सियत के मालिक थे। ये एजाज़ सिर्फ उन्हें ही हासिल है कि उन्होंने जब आए तो चूँकि हमारा मानना यह है कि खुदा इंसानी तारीख में दाखिल हुआ था तो उन्होंने आके तारीख के अंदर एक संग मील नसब कर दिया और इंसानी तारीख को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। और ये भी बताता चलूं कि जब मसीह आए हैं तो उस वक्त के बाद ना दुनिया पहले जैसी रही ना नज़रियात पहले जैसे रहे, उनमें उन्होंने तब्दीली पैदा कर दी और अब लोग दुनिया को और बहुत सारी चीज़ों को दूसरी नज़र से देखते हैं। वो एक बेमिसाल करैक्टर के मालिक थे। उनका दावा भी ये था कि तुम में कौन है जो मुझ में गुनाह साबित कर सके। और मसीह यसू की एक और अजीम बात आपको बताता चलूं, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि वो वाकई आलमगीर शख्सियत थे। वाहिद शख्सियत हैं कि जिनके सामईन और मुखातबीन पढ़े लिखे लोग थे, बल्कि इंतहाई शातर इंतहाई पढ़े लिखे लोग थे और उनके तमाम सवालों का जवाब भी देते थे, बल्कि उनके बसा औकात दांत भी इकट्ठे कर देते थे। करैक्टर की जब हम बात करते हैं तो एक औरत इतर लेके आई जटामासी का इतर और यीशु मसीह के बालों पर पांव पर लगा दिया। कुछ लोगों ने शक का इजहार किया कि इस औरत का तो करैक्टर ठीक नहीं है, तो ला महाला हो सकता है मसीह यसू का भी करैक्टर ठीक ना हो। तो मसीह यसू ने कहा कि जहाँ कहीं इंजील की मुनादी की जाएगी जो कुछ इस औरत ने किया इसका जिक्र भी ज़रूर किया जाएगा। अदम तशद्दद का नज़रिया मसीह यसू ने पेश किया कि तुम्हारे कोई दाएं गाल पर थप्पड़ मारे तो बायां गाल भी उसकी तरफ फेर दो। ये भी तारीख में एक संगे मील है कि वाहिद शख्सियत है जिन्होंने अदम तशद्दद का नज़रिया पेश किया, वरना दुनिया में जो बातें हमें सुनने को मिलती हैं वो ये है कि हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। पिछले दिनों परवेज़ मुशर्रफ साहब का बयान आ रहा था कि मैं क्रिश्चियन नहीं हूँ कि एक गाल पर थप्पड़ मारोगे तो मैं दूसरा फेर दूँगा, मैं मुसलमान हूँ, मैं ईंट का जवाब पत्थर से दूँगा। तो दुश्मनों से मोहब्बत का दर्स मसीह यसू ने दिया और वही दर्स जो था मोहब्बत का उसकी वजह से मसीहत आलमगीर बन गई है। उन्होंने इंसान के लिए बनी नो इंसान के लिए दानिस्ता कुर्बानी दी, ये उनकी मोहब्बत। हम कहते हैं कि हमारा खुदा यूनिक है, गॉड इज़ लव, और वो खुदा की मोहब्बत हमें मसीह यसू में नज़र आई। आलमगीरियत से भी बढ़कर मसीह ने काम किया है कि मसीह यसू की पैदाइश पर या इस दुनिया में जब उन्होंने दाखला दिया तो फरिश्तों ने आसमान पर कैरल गाए, गीत गाए,
اجرام فلکی متاثر ہوئے، ستاروں نے حرکت شروع کر دی۔ ایک اور بات بتاؤں کہ ٹھیک ہے، 3.5 سال کی خدمت کرنے کے بعد مسیح یسوع نے کہا تھا اپنے شاگردوں کو کہ پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ، اور یہی عالمگیریت کی نشانی تھی۔ مسیحی مذہب صرف مسیحیوں کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ اقوام عالم کے لیے ہے۔ مسیح یسوع نے کبھی بھی اپنے آپ کو، حالانکہ وہ یہودی تھے بنیادی طور پر، لیکن کبھی بھی اپنے آپ کو جیوش لیڈر کے طور پر متعارف نہیں کرایا، انہوں نے ہمیشہ عالمگیر لیڈر کے طور پر اپنے آپ کو متعارف کرایا، اور زمانے کی بات کرتے تھے، قوموں کی بات کرتے تھے، اور اس دکھی انسان کی، اس کے دکھ کو ٹھیک کرنے کی بات کرتے تھے۔ یہودیوں، صرف یہودیوں کی بات نہیں کرتے تھے۔ مسیح یسوع کے سامنے اگر کوئی غیر قوم کا شخص بھی آیا تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جی صرف میں یہودیوں کی تعریف کروں گا، نہیں، بلکہ غیر قوم کا کوئی شخص، اس کے اندر ایمان کی تھوڑی سی رمق بھی نظر آتی تھی تو وہ تعریف کرتے تھے اور برملا کہتے تھے کہ ایسا ایمان میں نے اسرائیل میں بھی نہیں دیکھا۔ اور اس قسم کی باتیں اسرائیلیوں کو پسند نہیں آتی تھی، لیکن وہ چونکہ عالمگیر شخصیت تھے اس لیے وہ یہ باتیں کرتے تھے۔ ہم جس خدا کو مانتے ہیں وہ بھی عالمگیر ہے۔ پہلا یوحنا نیو ٹیسٹامنٹ میں اس کے 4:8 میں لکھا ہے گاڈ از لو، اور میں تو اس کو یونیک تعلیم کے طور پر پیش کروں گا کہ ہمارا خدا جذبات بھی رکھتا ہے، محبت بھی رکھتا ہے، احساس بھی رکھتا ہے۔ وہ پتھر کا خدا نہیں ہے، جذبات کا خدا ہے، جبکہ اہل اسلام تو یہ مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے۔ بے نیاز کا جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ پتھر کا ہے، ہم مر جائیں، ہم لٹ جائیں، اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے، وہ بڑی دور بیٹھا ہوا۔ ہم جس کو خدا مانتے ہیں وہ احساس کر کے، اپنے دل میں درد تھا، ہمیں بچانے کے لیے زمین پر انسان بن کے آ گیا تھا۔ ہمارا خدا اپنا جب تعارف کرواتا ہے تو وہ باپ کی مثال دیتا ہے کہ میں باپ ہوں، اور میں کہتا ہوں کہ یہ ہمیں اتنی اپنائیت مل جاتی ہے۔ دعا ربانی جب انہوں نے سکھائی ہے تو اس کو شروع یہاں سے کیا کہ جب دعا کرو تو کہو اے ہمارے باپ۔ میں کہتا ہوں یہ تو بڑی اپنائیت کی بات تھی، ورنہ یہودی خدا سے بات کرنے کے لیے 10 قدم پیچھے ہٹ کے بات کرتے تھے، اپنائیت کا احساس نہیں تھا۔ اور اگر میں جان کی ایمان پاؤں تو یہ بھی کہوں کہ اہل اسلام بھی اسی طرح ہی کرتے ہیں، خدا کو باپ کہنے کی جرات نہیں کرتے، ہم کرتے ہیں۔ اور مسیح یسوع نے مثال یہ دی ہے کہ تم میں کون ایسا باپ ہے کہ اگر اس کا بیٹا اس سے روٹی مانگے تو وہ اس کو پتھر دے دے، بیٹا مچھلی مانگے تو وہ اس کو بچھو پکڑا دے، انڈا مانگے تو اسی طرح کوئی اور چیز دے دے۔ اگر تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو وہ جو آسمان پر بیٹھا ہے وہ تو پوری کائنات کا خدا ہے، اس سے آپ اس سے بہتر توقع رکھو۔ ماں کی بھی مثال دی کہ ماں تو اپنے شیرخوار بچے کو چھوڑ سکتی ہے، لیکن خدا اپنے طالبوں کو، اپنے لوگوں کو کبھی چھوڑ نہیں سکتا۔ اور مسیح یسوع نے ایک اور مثال دی کہ میں نے کتنی دفعہ چاہا کہ جس طرح مرغی اپنے بچوں کو اپنے پروں تلے جمع کر لیتی ہے، میں بھی تمہیں اسی طرح بچا لوں، لیکن تم نے نہیں چاہا۔ یہ بنی اسرائیل کو بھی کہا، لیکن میں سے تو اقوام عالم کے لیے۔ پھر خدا اپنے سورج کو، جس خدا کو ہم مانتے ہیں، نیک و بد پر یکساں طور پر چمکاتا، جبکہ چونکہ ہم دونوں مذاہب کا یہاں پر موازنہ بھی کر رہے ہیں تو اسلام میں تو یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں، کئی دفعہ میرے سامنے سے ایسی چیزیں گزری ہیں کہ ہم نے تمہارے لیے مذہب اسلام پسند کر لیا ہے، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اس خدا کی تعلیمات بڑی اتم، مثلا لو یور نیبر ایز یور سیلف، اپنی مانند اپنے پڑوسی سے محبت کرو۔ اور پڑوسی کی ڈیفینیشن جو اسلام کرتا ہے ہمارے ہاں وہ نہیں ہے، اگر میں غلطی پر نہیں تو 40 گھر گنتے ہیں تو پڑوسی ہے۔ بائبل میں، اقوام عالم میں، کہیں پر بھی کوئی شخص مصیبت میں ہے
تو مسیح یسوع نے کہا وہ تمہارا پڑوسی ہے اور اس کی مدد کرنے کے لیے آپ کو پہنچنا ضروری ہے. افغانستان میں پاکستان میں جب مسائل کھڑے ہوئے, جب زلزلہ آیا پاکستان میں, تو وہاں سے ٹرک اور جہاز بھر بھر کے آ رہے تھے اسی جذبہ ایثار اور محبت کے تحت کہ وہ ہمارے پڑوسی ہیں, اور یہ تا قیامت یہ جذبہ ہمارا جاری رہے گا کیونکہ ہم عالمگیر مذہب کے پیروکار ہیں. کرسچینٹی نے اسلام کرسچینٹی نے انسانیت کا احترام سکھایا ہے, اور مسیح یسوع بھی کہتے ہیں کہ جب روزے عدالت وہ عدالت کریں گے تو بہترے لوگ آ جائیں گے کہ اے خداوند اے خداوند, ہم آپ کے پیروکار تھے, ہم آپ کے نام سے دعا کرتے تھے, عبادت کرتے تھے. تو مسیح یسوع کہیں گے کہ بھائی ہٹ جاؤ یہاں سے, میں بھوکا تھا تم نے مجھے کھانا نہیں کھلایا, میں ننگا تھا تم نے مجھے کپڑا نہیں پہنایا, میں بیمار تھا تم نے میری خبر گیری نہیں کی, اور میں قید میں تھا تم میرا پتہ کرنے نہیں آئے. وہ لوگ کہیں گے بھائی کب آپ جیل میں تھے, کب آپ کھانا لینے آئے تھے, کب آپ بھوکے تھے, کب آپ ننگے تھے. تو مسیح یسوع فرمائیں گے کہ یہ جو مخلوقات ہیں اگر ان کے ساتھ آپ نے اچھا سلوک نہیں کیا تو میں سمجھتا ہوں میرے ساتھ نہیں کیا. تو خدا انسانیت کا احترام کرتا ہے, اور یہ ساری چیزیں کرسچینٹی میں کوٹ کوٹ کر بھری ہیں. بچوں کا بھی احترام بہت زیادہ, مسیح یسوع کے پاس بچے آ گئے تو شاگردوں نے منع کیا کہ پیچھے ہٹ جاؤ, تو مسیح یسوع نے کہا بچوں کو منع نہ کرو, ان کو میرے پاس آنے دو, کیونکہ خدا کی بادشاہت ایسا ہی کیا. خدا کسی گناہگار کی ہلاکت نہیں چاہتا, بلکہ یہ چاہتا ہے کہ ہر انسان کی توبہ تک نوبت پہنچے, اس کا تعلق کسی مذہب سے بھی ہو وہ توبہ کرے اور ہمیشہ کی زندگی پائے. یہ خدا دنیا کو امن کا گہوارہ بنانا چاہتا ہے. یسایہ 9:11 اس کی 6-9 آیت کہ ایک وقت ایسا آئے گا جہاں شیر اور بکری ایک گھاٹ پر پانی پئیں گے, ریچھنی اور گائے ایک ساتھ چریں گی, چھوٹا بچہ سانپ کے بل میں ہاتھ ڈالے گا اور وہ اس کو ضرر نہیں پہنچائے گا, وغیرہ وغیرہ. تو بائبل یہ بات بتاتی ہے کہ خدا ایسا ماحول یعنی باغ عدن کا ماحول دوبارہ قائم کرنا چاہتا ہے. خدا نے شریعت دی, 613 قوانین دیے ہیں تاکہ انسان کے پاس ایک مینول آ جائے کہ اس دنیا میں اس نے زندگی کیسے گزارنی ہے. تو بھی خدا نے انسان کو فری ویل دی ہے. فری ویل کا یہ مطلب ہے کہ آپ کو منع کیا گیا کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا, اور آپ کو اجازت دی گئی ہے کہ آپ نے یہ کام کرنا, تو بھی آپ کی فری ویل ہے. آپ اپنی مرضی سے کرنے والے کام کو نہ کریں یا جس سے منع کیا گیا اس کو کر لیں, یہ فری ویل آپ کے پاس خدا نے دی ہے. تاہم بائبل میں لکھا ہے کہ اے جوان تو اپنی آنکھوں کی مزدوری میں چل, لیکن یاد رکھ کہ روز عدالت ان سب کاموں کے لیے خدا تجھے عدالت میں لائے گا. زبردستی نہیں ہے کہ اس دنیا میں آپ کی گردن پکڑ کر آپ کو کہا جائے جی یہ کام کرو. نہیں, میں یہ بھی بتاؤں کہ اور مذاہب ہیں وہ ایک پنجرے کی طرح ہیں کہ آپ اس میں گھس گئے ہیں تو مر کے باہر نکل سکتے ہیں, زندہ نہیں باہر نکل سکتے, لیکن کرسچینٹی میں ایسا کچھ نہیں ہے. اگر کسی نے مسیحیت کو قبول بھی کیا ہے اور کل وہ انکار بھی کرے تو اس کی اپنی مرضی ہے. ہاں, روز عدالت میں ضرور اس سے پوچھا جائے گا. ہماری تعلیمات بھی عالمگیر ہے, ہماری سے مطلب بائبل کی تعلیمات, مسیحیت کی تعلیمات عالمگیر ہے. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اگر پڑوسی کا جانور بھٹکا ہوا ملے اور آپ اس کو دیکھ لو تو موڑ کر اس کے گھر واپس لے جانا, اور اگر آپ کہیں جا رہے ہو تو آپ کو راستے میں کسی پرندے کا گھونسلہ گرا ہوا مل جائے تو اس کو بھی اٹھا کے درخت کے اوپر رکھنا, اگر اس کے بچے لینا چاہو تو ماں کو چھوڑ دینا, انڈے لینا چاہو تو بھی ماں کو چھوڑ دینا, تاکہ زندگی کا جو وہ مسلسل عمل ہے وہ جاری رہے, اس کو نہ بند کر دینا. زمین اگر آپ نے کسی سے گروی لی ہے اور وہ شخص آپ کو پیسے دے کے زمین واپس نہیں لے سکتا, 49 ایئرز تک آپ نے استعمال کر لی ہے, اس آمدنی کھا لی ہے, جو 50th ایئر ہے آٹومیٹک وہ زمین مالک کو چلی جائے گی. یہ بائبل کی تعلیم ہے. اور عورت کو آپ بری نظر سے دیکھ نہیں سکتے,
زنا کرنا تو بات کی بات ہے، مسیح یسوع نے کہا کہ اگر کسی عورت کو آپ نے بری نگاہ سے دیکھ بھی لیا تو گویا زنا کر لیا. اور ہمارے چرچ میں عورت کا عبادت کرنے کا برابر حق ہے. اگر ہم عورت کو عبادت گاہوں سے روکتے ہیں تو 50% تو آپ نے ویسے لوگوں کو پنجرے میں بند کر دیا، تو عالمگیریت تو آپ کی ختم ہوگی 50%. باقی 50% کو آپ نے ثابت کرنا ہے جی ہمارا مذہب عالمگیر ہے. تو ہمیں جو چیز نظر آتی ہے کوئی اکا دکا گنتی گن سکتے ہیں، انگلیوں پہ گن سکتے ہیں جن مسجدوں کے اندر میں نے دیکھا ہے کہ عورت نماز پڑھ سکتی ہے، ادروائز دروازے سے داخل نہیں ہو سکتی. ہاں ملیشیا کے اندر میں نے دیکھا، لیکن وہاں پر ان کا فلور ڈیفرنٹ ہے، ایک فلور پہ نہیں وہ عبادت کر سکتے، ڈیفرنٹ فلور ہے. اور بائبل کہتی ہے، ہاں اور بھی بات عورت کے متعلق، کہ اسلام میں عورت کی گواہی آدھی ہے، پوری گواہی نہیں ہے. مرد جہاں ایک ہوگا عورتوں کو دو لانا پڑے گا، تو یونیورسل تو نہ ہوا. ہاں عورتیں اپنی مرضی سے ان ساری باتوں کو قبول کر لیں تو وہی ان کا شوق، لیکن ہم کہتے ہیں کہ یہ عالمگیریت ختم ہو جاتی ہے. ادھر شوہر صرف ایک بیوی کا شوہر ہونا چاہیے. خدا نے جو آئیڈیل کپل بنایا تھا آدم کے لیے ایک عورت بنائی، حالانکہ خدا کے لیے یہ ناممکن نہیں تھا. چار لے آتا بنا کے، مٹی سے ہی بنانی تھی، اور ہزار بھی بنا سکتا تھا، خدا نے ایک بنایا تھا. ہمیں اس آئیڈیل کپل کو دیکھنا ہے کہ خدا نے کیسے بنایا تھا. بائبل میں ایک اور بات لکھی ہے، بنی اسرائیل کو کہا گیا تھا، جو ہمارے لیے بھی حکم ہے، کہ آپ جب ملک کنعان میں جا کے آپ آباد ہو گئے تو پناہ کے شہر بناؤ گے، اور یہ پناہ کے شہر اس لیے بنائے جائیں گے کہ اگر کسی پر جھوٹا مقدمہ ہو گیا تو بعض اوقات جیسے پٹھان کرتے ہیں، یہودی بھی اسی قسم کے لوگ تھے کہ عدالت تک نہیں جانا، ہم بدلہ لیں گے، اس نے اینٹ ماری ہے پتھر ماریں گے، اس نے ہمارا ایک بندہ مارا ہم دو ماریں گے، اس نے ہمارے دو مارے تو ہم چھ ماریں گے. پناہ کے شہر میں کوئی آ جائے تو جب تک اس پر مقدمہ نہ چلایا جائے کوئی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، ہم نے اس کو پناہ دے دی. ابھی بھی کرسچن کنٹریز کے اندر جو پناہ لینے والے لوگ ہیں وہ لاکھوں کی تعداد میں کرسچن کم اور مسلمان زیادہ ہیں. جن کو اپنے اسلامی ملکوں سے خطرہ ہے کرسچن کنٹریز کے اندر جا کے پناہ لیتے ہیں. یہ کرسچینٹی، یہ قانون وہاں پر بائبل سے گیا، ایتھیسٹ لوگوں کا قانون نہیں ہے، یہ بائبل کا قانون ہے. جو اگرچہ آج بہت سارے ممالک ان میں کرسچینٹی کا وہ رنگ ہمیں نظر نہیں آ رہا، لیکن بہرحال قوانین جو ان کے اندر سرایت کر گئے ہیں وہ عالمگیر قوانین تھے، انہوں نے اپنی جگہ بنا لی ہے. اچھا پھر کرسچن دنیا کو دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، کنگڈم آف گاڈ، وہ علاقے یا وہ لوگ جو مسیح کو اپنا خداوند اور بادشاہ مانتے ہیں، دیٹ از کالڈ کنگڈم آف گاڈ، آپ چرچ کہہ سکتے ہیں. اور دوسرا علاقہ جہاں لوگ مسیح کو نہیں مانتے یا ان کی مخالفت کرتے ہیں، دیٹ از کنگڈم آف سیٹن. دو حصوں میں ہم نے تقسیم کیا. کنگڈم آف سیٹن کو کنگڈم آف گاڈ بنانے کے لیے ہم تلوار نہیں اٹھاتے، گن نہیں اٹھاتے، زبردستی نہیں کرتے. مسیح نے کہا ان میں جا کے منادی کرو، اگر آپ کی بات مانے تو ٹھیک، نہ مانے تو اپنے جوتے کی گرد جھاڑ کر واپس آ جانا، میں جانوں اور میرا کام ہے، آپ نے نہیں گردن نہیں کاٹ دینی اس کی کہ اس نے کلمہ نہیں پڑھا، نہیں یہ کام نہیں ہم کریں گے. مسلمان دنیا کے دو حصوں میں بانٹتے ہیں، اور اسی سے میری ریزرویشن ہے کہ یہ عالمگیر مذہب نہیں ہے. آپ نے کہا کہ دنیا ایک وہ حصہ جو دارالامان ہے جہاں مسلمان رہتے ہیں، دوسرا دارالحرب ہے. دارالحرب کا مطلب ہے کہ اسلام کے باہر جتنے بھی لوگ ہیں ان کا کوئی بھی مذہب ہے ان کے ساتھ ہم جنگ کا حق محفوظ رکھتے ہیں. یہ ہماری اس کے بارے میں ریزرویشن ہے کہ جنگ نہیں کرنے، نہ جنگ کریں، امن کا پیغام. پھر مسیح یسوع نے سعودے آسمان سے پہلے کہا تھا کہ سب قوموں کو شاگرد بناؤ، یہی ان کی عالمگیریت کا نشان تھا. یہودی بہت دفعہ مسیح یسوع سے اس وجہ سے نالا ہو جاتے تھے کہ اس کا جھکاؤ غیر اقوام کی طرف ہے، لیکن بہرحال انہوں نے جب خدمت کی ہے تو انہوں نے غیر اقوام سے محبت کا اظہار کیا ہے مسیح یسوع نے. اور
آج بھی ہم مسیح یسوع کے اس عظیم حکم کے مطابق ہے، بلکہ ہم تو اس کو کہتے گریٹ مشن ہے، کہ ہر قوم اور ہر شخص کو انجیل کا پیغام دینا ہمارا فرض ہے، امن، خلوص اور محبت کے ساتھ. ہمارا چرچ بھی عالمگیر ہے. دنیا میں مختلف قسم کے علاقے ہیں، کلچر ہیں، تو زیادہ تر لوگ خیر چرچ کے دروازے بند رکھے ہیں، لیکن چرچ کا دروازہ بند نہیں ہونا چاہیے، یہ اوپن ہے. کوئی شخص بھی آئے وہ اس میں شرکت کر سکتا ہے، ہم اس کو اجازت دیتے ہیں. مسیح کو اپنا خداوند تسلیم کریں. مسیح یسوع نے چرچ کی جو ڈیفینیشن کی ہے وہ یہ کی ہے کہ خدا کی بادشاہی ہے، چرچ ایک رائی کے دانے کی مانند ہے، جو ترکاریوں میں تو چھوٹا ہے لیکن جب یہ پودا بن کے تنا ور درخت بنتا ہے تو پرندے آ کر اس پر بسیرا کرتے ہیں، شیلٹر ڈھونڈتے ہیں. ابھی میں نے آپ کو پناہ کے شہر کی تمثیل سمجھائی تھی، اس کا آلٹرنیٹو پوری دنیا کے مذاہب کے اندر آپ نکال کے دکھا دیں. آج جہاں کہیں بھی دنیا میں پناہ دے گا وہ بائبل کے اس قانون کی روشنی میں اس کی وجہ سے دے گا اور مسیح کے حکم کی وجہ سے دے گا. مسیح نے کہا کہ پرندے آ کر اس درخت پر بسیرا کرتے ہیں، پناہ ڈھونڈتے ہیں. دیٹ از چرچ. اور میں تو ادنا سا خادم ہوں، یہاں پر بھی بہت سارے لوگ جو پریشان ہوئے، کرسچن مسلمان کی وجہ سے پریشان ہوئے یا مسلمان مسلمان کی وجہ سے پریشان ہوئے، میرے پاس جو ہے میں نے ان کو پناہ دی اور آئندہ بھی دوں گا. یہی نہیں ہے کہ صرف کرسچینٹی کی وجہ سے دوں گا، نا نا، وہ مسلمان بھی رہے، میرے پاس آ کے کلمہ گو رہے، اگر اس کو کوئی پریشانی ہے تو میں اس کی جو خدمت ہو سکے گی کروں گا. کرسچینٹی یا چرچ صرف مسیحیوں کے لیے نہیں ہے، یہ سب کے لیے ہے، کوئی بھی آئے. اور چرچ کے اندر مرد اور عورت، چونکہ یہ خدا کا گھر ہے، اگر تو آپ کا دعویٰ ہے کہ یہ عبادت گاہیں خدا کی ہیں اور خدا کی وجہ سے آپ کر رہے ہیں اور خدا کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس سے عورت محروم کیوں رہے؟ ہمارے چرچ کے اندر عورت، مرد، بچے سب آئیں، کیونکہ یہ خدا کا گھر ہے. اور عالمگیریت کی یہ بھی ایک نشانی ہے، ہماری فردوس بھی عالمگیر ہے. جس فردوس، جس ہیون کے بارے میں، میں جنت کا لفظ نہیں استعمال کرتا کیونکہ ہم نہیں جنت کا استعمال، جنت شاید جنت جس جو اس کی روٹ ہے، یہ مطلب ہے کہ شاید جس سے جن نکلا تو جو نظر نہ آئے، ہماری جنت ایمان سے ہمیں نظر آتی ہے، ہم اس کو ہیون کہتے ہیں. اور یہ پاکیزگی کی جگہ ہے. مسیح یسوع نے، کسی نے مسیح یسوع سے پوچھا کہ وہاں پر فلاں کی بیوی، فلاں کی بیوی، کس کی بیوی ہوگی؟ وہ آپ کو مثال کا پتہ ہے کہ سات بھائی تھے، باری باری ایک عورت سب سے شادی کرتی ہے، وہ مرتے جاتے ہیں، آسمان پہ کس کی بیوی ہوگی؟ مسیح یسوع نے کہا بھائی آسمان پہ بیاہ شادیاں نہیں ہوگی، آسمان پہ، ہیون میں ہم سب فرشتوں کی مانت ہوں گے، اور فرشتوں کا کوئی سیکس نہیں ہوتا. وہاں پہ پاکیزگی ہے، ہیلیلویا کہیں گے، خدا کی عبادت کریں گے، خدا کی تعریف کریں گے. اس قسم کا بازار ادھر نہیں ہے جو ہمیں یہاں نظر آتے ہیں. اور مثلا حور، غلمان اور شراب، یہ تینوں چیزیں آسمان پہ نہیں ہیں. اگر کوئی کرسچینٹی میں ایسی چیزوں کے لالچ میں آنا چاہے تو میں ابھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پھر نہ آئے. اگر پاکیزگی کا شوق ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ مسیح یسوع کو فالو کریں تو پھر ضرور آئیں، کیونکہ آپ نے خدا کے حضور جانا. اس کے برعکس اسلام میں عورت کے لیے ہیون کے اندر کچھ نہیں ہے. اب مردوں کو تو آپ نے سب بتا دیا، ویسے آپ کہہ رہے ہیں کہ عالمگیر مذہب ہے، عورت کے لیے مجھے بتا دیں کہ اس کو وہاں پہ کیا ملے گا؟ کچھ بھی نہیں. جو تفصیلات قرآن مجید میں اور حدیثوں میں ہیں وہ مردوں کے لیے، ان کے حصے میں آئی ہیں، عورت کے لیے کچھ نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ وہاں پر خدا کی حضوری ہے، اور اگر یہ مذہب عالمگیر ہے اور اگر واقع کائنات کے خالق اور مالک نے بنایا، عورتوں کا پھر کیا قصور ہے؟ ان کو بھی آپ جنت میں ساری فیسلٹی دیں اگر ہیں فیسلٹی. کتاب عالمگیر، بائبل مقدس بھی عالمگیر ہے. ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ اس کتاب کو، اس بائبل کو لوہے کے قلم اور ہیرے کی نوک سے لکھا گیا. ہیرے کی نوک سے آپ شیشے پر لکھیں تو جب شیشہ پگھل جائے گا تو وہ تحریر مٹ سکتی ہے، ادروائز نہیں.
آپ اردو میں کہتے ہیں پتھر پر لکیر کرنا، تو آپ سمجھیں پتھر پر یہ لکیر ہے جو ٹھیک ہے. آج بھی بائبل مقدس ساری کتابوں سے زیادہ چھپتی ہے، ساری کتابوں سے زیادہ پڑھی جاتی ہے، ساری کتابوں سے زیادہ اس کے تراجم دیگر زبانوں میں ہو گئے ہیں. یہ بائبل اگر آپ اس کو پڑھیں تو لوگوں کی زندگیاں تبدیل کر دیتی ہے. ایک دفعہ پوری بائبل کو ترتیب کے ساتھ صدق دل سے پڑھ لیں، اگر آپ کی زندگی تبدیل نہ ہو، اگر آپ کی سوچ کے دھارے تبدیل نہ ہو، تو میرے پاس آ جانا. جس طرح بھائی نے بڑا اچھا تعارف کروایا، ہم بھی حاضر ہیں. آئیں، اپنی غلط فہمیاں لے کر، مس کنسیپشنز آپ لے کے آئیں، خدا کرے گا دور کریں گے. اس کتاب کو عالمگیر پذیرائی ہے. ہمارا مذہب بھی عالمگیر ہے. جب میں کہتا ہوں کہ کرسچینٹی ایک عالمگیر مذہب ہے، تو پہلی تو بات یہ ہے کہ کسی بھی مذہب کو عالمگیر ہونے کے لیے چار چیزیں اس کے لیے ضروری ہیں. وہ چاروں چیزیں میں بیان کرتا ہوں اور کمپیریزن کے ساتھ بیان کروں گا. نمبر ون، کہ اس کتاب کا، اس مذہب کا اوریجن کیا ہے. ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ بائبل کا، مسیحی مذہب کا اوریجن خدا کی ذات ہے، اور خدا وہ جو کائنات کا خالق اور مالک ہے. یہ میں زور دے کر اور ڈسٹنکشن کے ساتھ یہ بات کہنا چاہوں گا کہ ویسے ہر قوم، کسی قوم کے پاس بھی آپ چلے جائیں، دنیا میں اس وقت 24,000 قومیں، ہر بندہ کہتا ہے کہ جی ہمارا خدا اصلی ہے. اس لیے میں ذرا آپ کی آسانی کے لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ خدا وہ جو اس کائنات کا اور انسان کا خالق اور مالک ہے، یہ اس خدا کی ذات کا دیا ہوا مذہب ہے. الہامی مذہب کہہ لیں، اوریجن اس کا خدا کی ذات سے ہے. میرا یہ بھی دعویٰ ہے کہ اس بائبل کے علاوہ پوری دنیا میں، ان 24,000 قوموں میں، ان 7 ارب لوگوں میں، کسی کے پاس ایک فقرہ بھی نہیں ہے جو الہام سے لکھا گیا. اور جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ بائبل خدا کا کلام ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے، تو ایک بات میں وضاحت کر دوں کہ کسی کو گراں نہ گزرے. جن کتابوں کو ہم مانتے ہیں اور جن انبیاء کرام کو ہم نے مانا ہے، ان کے ساتھ ہماری کوئی رشتہ داری نہیں تھی، ان کے ساتھ ہمارا کوئی کنیکشن نہیں ہے، مطلب کوئی رشتہ داری، کوئی بزنس نہیں ہے. اس بنیاد پر ان کتابوں اور انبیاء کرام کو مانا ہے کہ ہم نے ان کتابوں کو پڑھا اور ہم کنونس ہو گئے کہ یہ اس خدا نے جو کائنات کا خالق اور مالک ہے، اس نے لکھوائی ہے، اسی کی الہام کی، اس لیے ہم نے ان کو مان لیا. اور جن کتابوں کو، جن انبیاء کو ہم نے نہیں مانا، وہ صرف ایک نہیں ہے کہ آپ سوچیں کہ شاید ہمارے ساتھ ان کی کوئی دشمنی ہے، نہیں، کئی کتابیں ہیں، بیسیوں کتابیں ایسی ہیں، بلکہ زیادہ، سینکڑوں کتابیں ہیں جن کو ہم نہیں مانتے، ان کے لکھنے والوں کو بھی نہیں مانتے. اس لیے نہیں مانتے کہ ان کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے ہماری، ان کے ساتھ کوئی تفرقہ نہیں ہے. اس لیے نہیں مانتے کہ جب ہم نے ان کتابوں کو بھی پڑھا، تو ہم غور سے پڑھا، ٹھوک بجا کے دیکھا، کنونس نہیں ہوئے کہ یہ کائنات کے خالق اور مالک نے لکھوائی ہیں. اس لیے نہیں مانتے. آج بھی میرا چیلنج ہے، کیمرے کے سامنے کہہ رہا ہوں، اور یہ میرا بیان پوری دنیا میں جانا ہے. آج بھی اگر کوئی مجھے کنونس کر لے کہ جس مذہب کو، جس کتاب کو وہ مانتا ہے، مجھے کنونس کر لے کہ یہ جو کچھ ہے یہ کائنات کے خالق اور مالک کا دیا ہوا ہے، تو مجھے بتائیں میں بیوقوف ہوں کہ میں خدا کے ساتھ ٹکر لوں؟ نہیں، میں مٹی کا بنا ہوا ہوں، میں یہ جرت نہیں کر سکتا کہ خدا کو کہوں کہ خدایا باقی کتابوں کو 66 کو مان لیا، یہ اب جو کتاب آئی ہے میں نہیں مانتا. یہ جرت میں نہیں کر سکتا، مجھے کنونس کر لیں آپ. بلکہ میں نے تو کئی دفعہ مسلمان دوستوں کو مشورہ دیا کہ کیوں نہ ایک کونسل بلا لی جائے، اس میں 35 علماء آپ کے آ جائیں، 35 ہمارے آ جائیں، تو ہم ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں، کیا تھوک بجا کے دیکھ لیں گے. بہرحال یہ جو سلسلہ آپ نے شروع کیا کرسچن مسلم ڈائیلاگ، اس کا بھی کسی حد تک یہی مطلب ہے. میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ نے یہ انتظام کیا، اور بڑا خوبصورت پورا من انتظام کیا ہونا چاہیے، تاکہ ہم ایٹ لیسٹ، چلو کوئی کنورٹ نہیں ہوتا دوسرے کے مذہب میں، تو ایک دوسرے کو سمجھ تو سکیں، وہ جو غلط فہمیاں ہیں وہ تو دور ہوں. آ
اسلام کے متعلق تھوڑا سا جو میں نے پڑھا، بہت زیادہ میں نے نہیں پڑھا، کہ رسول اسلام جب غار حرا سے واپس آئے ہیں تو جو حضرت خدیجہ کو انہوں نے رپورٹ دی باحوالہ حیات محمد بائی محمد حسنین ہیکل، انہوں نے چار باتیں کہی تھیں. نمبر ون کہ میں غار حرا سے آیا ہوں اور میں نے میری مجھے زندگی کا خطرہ ہے، شاید میں ریفریز کر رہا ہوں الفاظ کو. دوسری بات انہوں نے کہی کہ مجھے لگتا ہے کہ مجھ پر کسی نے جادو کر دیا، اور تیسری بات کہی کہ ہو سکتا ہے یا مجھے ایسا لگتا مجھے کوئی جن چمٹ گیا. تین چار چیزیں انہوں نے کہی. یہ جو رپورٹ تھی، اس رپورٹ کے مطابق حضرت خدیجہ نے ان کا کچھ دیر کے بعد ایک ٹیسٹ بھی کیا کہ اب جب کبھی وہ چیز جو آپ کو نظر آئی ہے غار حرا میں نظر آئے تو مجھے آپ بتا دیجئے گا. اور ایک دن بھائی یہ باحوالہ ابن حشام، ایک دن وہ چیز وہ نظر بھی آ گئی، انہوں نے ٹیسٹ بھی کیا. تو یہ اس کی تصدیق کرنے والی جو شخصیت ہیں وہ ہے حضرت خدیجہ، کہ یہ جن نہیں ہے، یہ حضرت جبرائیل ہے اور آپ نبی ہیں. تو ایک عورت کی گواہی پہ آپ نے اسلام کی بلڈنگ کھڑی کر دی ہے، خود آپ نے عورت کی گواہی آدھی رکھی ہوئی ہے، اور وہ اس وقت مسلمان بھی نہیں تھی، وہ تو گواہی دے ہی نہیں سکتی تھی، قریش قبیلے سے تھی اور وہ بت پرست لوگ تھے، لیکن آپ کی خوشی آپ نے مانا. ہم تو ٹھوک بجا کے دیکھیں گے جس چیز کو بھی آپ ہمارے سامنے رکھیں گے. دوسری بات عالمگیر مذہب ہونے کے لیے کہ میننگ کیا. ہم کہتے ہیں کہ ہمارا ہم جس چیز کو مان رہے ہیں اس کے اندر الہی منصوبہ ہے، خدا کا ایک منصوبہ ہے جو شروع سے لے کر آخر تک ایک ترتیب کے ساتھ چل رہا ہے، الہی منصوبہ اور انسانی منصوبہ نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جو جنت کا کانسیپٹ اسلام نے پیش کیا ہے، سر سید احمد خان نے جو قرآن کی قرآن مجید کی جو تفسیر کی ہے سورہ مریم تک، انہوں نے کوئی اچھے الفاظ سے جنت کے کانسیپٹ کو نہیں مانا، وہ میں دہرانا نہیں چاہتا. اچھا، اور غالب کہتا ہے کہ ہم کو معلوم ہے جنت کی حقیقت، لیکن دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے. ایک مفکر شخص تھا، اس کے یہ الفاظ ہیں. ہمارا کہنا ہے کہ خدا پاکیزگی کی طرف بلاتا ہے، خدا کا فرمان ہے بائبل میں کہ میں پاک ہوں لہذا تم بھی پاک بنو، اور ایک سکہ ہے جس کے دو رخ ہیں بائبل. ایک رخ انسان کے بارے میں کہ انسان اپنی بہترین حالت میں بھی گناہگار ہے اور خدا پاک ہے، یہی سب کچھ بائبل کے اندر ہے. یہ امن، انصاف اور محبت کی تعلیم دیتا ہے اور انہی تین چیزوں کی داغ بیل ڈالتا ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ مذہب جہاں بھی گیا انہوں نے، اس مذہب نے سوسائٹیز چینج کر دی ہیں، مزاج بدل دیا ہے. اور میں ارادہ رکھتا ہوں کہ ہم دنیا کا بھی مزاج بدلیں. اور ایک چیز اور آپ کو بتا دوں، یہ بات آپ کو ہضم نہیں ہوگی، اچھی نہیں لگے گی. دنیا اس وقت جس خطرے سے دوچار ہے، اس خطرے کے اندر اگر امن قائم رکھنا اور اس دنیا کو بچانا ہے تو صرف کرسچینٹی بچا سکتی ہے، اور نہیں بچا سکتے، اور وہ مسیح یسوع کی تعلیمات کی وجہ سے ہے. مسیح یسوع نے ایک جگہ یہ کہا تھا کہ درخت اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے، تو کرسچینٹی کا بھی یہ دعویٰ ہے کہ ہم اگر کرسچن ہیں تو ہمارے پھل آپ کو نظر آتے ہیں. تیسری بات عالمگیر مذہب کے لیے موریلٹی ہے، اخلاقیات ہے، کہ وہ مذہب جس کو آپ مانتے ہیں. جان فاسٹر کا میں نے ابھی آپ کو اس کے الفاظ آپ کے سامنے دہرائے تھے، موریلٹی اگر نہیں ہے تو پھر وہ مذہب کیا ہے؟ پاکیزگی، ہم تو پاکیزگی کی تعلیم دیتے ہیں، مسیح یسوع نے بھی، خدا نے اولڈ ٹیسٹامنٹ میں بھی ہر جگہ پاکیزگی کی تعلیم ہے. آپ کے ہاں میں ایک، ویسے تو بہت ساری چیزیں ہیں، البقرہ کی 224 آیت ہے کہ عورت تمہاری کھیتی ہے، اس کو جیسے چاہے کر سکتے ہو. اور مجھے پتا آپ اس کی تشریح کریں گے، چلیں آپ پہلے اس کی تشریح کر لیجئے گا، میں پھر آگے پھر ریبٹل میں اس کا میں جواب بھی دے دوں گا، پہلے میں نہیں دیتا. لیکن ہمیں یہ بات ہضم نہیں ہوئی کہ عورت تمہاری کھیتی ہے، اس کو جیسے مرضی کرو. اور پھر یہ خوشخبری جا کے
سارے مومنین کو بھی سنا دو. لیکن میں حیران ہوں کہ جب آپ تبلیغ کرتے ہیں تو باقی ادھر ادھر کی چیزیں ساری بتاتے ہیں, یہ نہیں بتاتے. بے عالمگیر چیز ہے تو آپ کو ہر چیز بتانی چاہیے. 10 احکام بائبل کے اور پہاڑی واز یسونسی کا, یہ رول ماڈل انسان کو بنا دیتے ہیں. بہت سارے غیر مذاہب کے لوگ جو کرسچن نہیں ہیں, آپ کے غامدی صاحب نے پہاڑی واز کی بہت زیادہ تعریف کی ہے, اور بھی جو پہاڑی واز کو 10 احکام تو کسی بھی مذہب کی میں کہتا ہوں روٹ ہیں. 10 احکام کے اندر جو باتیں لکھ دی ہیں, جب تک آپ اس کو عمل میں نہیں لاتے تو کوئی مذہب بھی اس کی اپنی عمارت ہی نہیں کھڑا کر سکتا. تو خون نہ کرنا, تو زنا نہ کرنا, تو جھوٹ نہ بولنا, وغیرہ وغیرہ آپ پڑھیں خود. اچھا, پھر کم عمری کی شادیاں جو ہیں, عمر کم ہے تو ہندوؤں میں بھی, میں نے ان سے پوچھا کہ کم عمری کی شادیاں تو ان میں بھی جائز ہیں, عمر کی کوئی تخصیص ہی نہیں ہے, جس عمر میں مرضی شادی کر دے, اسلام میں بھی یہ ہے. اچھا, متا, اب جو سنی حضرات ہیں وہ کہیں گے جی متا تو شیعہ کرتے ہیں, ہم نہیں کرتے. لیکن سورہ النساء کی 24 آیت کے مطابق ہے, جب قرآن مجید کے اندر متے کی اجازت ہے تو آپ کیوں نہیں کرتے. بہرحال گلف کنٹریز کے اندر میں نے دیکھا کہ سنی بھی کرتے ہیں لیکن انہوں نے متا کا نام بدلا ہوا, وہ کہتے ہیں ہم مسیار کرتے ہیں. تو بات تو وہی ہے, حلالہ یہ ہے مشکات, مشکات شریف کے اندر کہ حلالہ آپ کر سکتے ہیں کہ ایک مرد ہے, اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی, ہفتے بعد سال بعد صلح ہو گئی ہے, تو اس کو ایک تھرڈ پرسن سے حلالہ کرنا پڑے گا, تو پھر وہ واپس اس کی بیوی بن سکتی ہے, اس کے علاوہ نہیں کر سکتی. اور ابن ماجہ جلد نمبر 3 کتاب النکاح کے اندر ہے کہ آپ نے کسی مرد کو, غیر مرد کو اپنے گھر محرم بنانا ہے کسی عورت نے, تو اس گھر میں 2 عورتیں ہیں, 3 ہیں, 10 قطرے دودھ بنائیں, پہلے 10 تھے اب شاید 5 کر دیے, تو وہ محرم بن سکتا ہے. چوتھی بات, ڈیسٹینیشن کیا ہے کسی مذہب کی. ہماری تو بڑی سمپل بات ہے, مسیح یسوع نے کہا جان دینے تک وفادار رہا تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا. اور پھر ہیون کا تصور پاکیزگی کا تصور ہے, ہم وہاں پر مسیح کے ساتھ رہیں گے, ابدیت میں داخل ہو جائیں گے, مسیح کے ساتھ بادشاہی کریں گے, اور وہاں پر 24 گھنٹے ہم عبادت کریں گے, اور کوئی شگل وگل والی بات وہاں پر نہیں ہے, نہ بائبل نے اس کی اجازت دی ہے. جبکہ اسلام میں 72 حوریں ہوگی اور آپ ہوں گے, اور غلمان جو ہمیشہ جوان رہیں گے, حوض کوثر ہوگا, سیل پیک شراب ملے گی. اب یہ مت کہہ دیجئے گا کہ وہ شراب پانی ہے, شربت ہے, خمر کا لفظ استعمال ہوا, خمر وہ شراب ہی ہوتی ہے. اور سورہ دہر کے اندر تو یہ بھی لکھ دیا کہ پروردگار اپنے ہاتھوں سے پلائیں گے. مولانا طارق جمیل جانتے ہوں گے, پتہ نہیں آپ ان کو سنتے ہیں یا نہیں سنتے, وہ کہتے ہیں کہ حوروں کا بیان اگر آپ نے نہیں ان سے نہیں سنا تو ضرور آپ بھی سنیں. عورت جو لباس پہنے گی 70 تہوں والا لباس پہنے گی اور اس کا جسم اندر سے پھر بھی نظر آئے گا. ویسے دیگر جگہ تو یہ بھی لکھا کہ عورت کی ہڈیوں کا گودا بھی نظر آئے گا, گلے سے پانی پیے گی وہ بھی نظر آئے گا. اب یہ پتہ نہیں اس کی خوبصورتی ہے یا بیماری ہے, بہرحال ہے. تو مولانا طارق جمیل صاحب کہتے ہیں کہ 70 تہوں کے اندر سے بھی اس عورت کا لباس نظر آئے گا, تو پھر کپڑا کیوں ضائع کر رہے ہو, 70 تہوں پہ پتہ نہیں 20 گز کپڑا لگ جائے گا. جب جسم ہی نظر آ رہا ہے اس کا ننگا پن ڈھانپ ہی نہیں آپ رہے, ضرورت نہیں اس کی. بہرحال خود کچھ حملہ آور ایک پکڑا گیا پاکستان کے اندر, جب اس کی تلاشی لی گئی تو انڈر ویئر کی جگہ اس نے سٹیل کا انڈر ویئر پہنا ہوا تھا. اخبار نویسوں نے پوچھا یہ کیوں, اس نے کہا جنت میرا جسم تو اڑ جانا ہے لیکن جنت میں حوروں کے ساتھ تو ٹائم گزارنا نا, اس لیے لوہے کا انڈر ویئر پہنا ہوا ہے. تو مسیحیت عالمگیر مذہب ہے. ابراہیم کا نام پہلے ابرام تھا, خدا نے کہا اب تیرا نام ابرام نہیں بلکہ ابراہیم. ابرام کا مطلب ایک قوم کا جد امجد, ایک خاندان کا جد امجد. ابراہیم کا مطلب ہے قوموں کا باپ, تو وہیں سے عالمگیریت شروع ہو گئی تھی. اور خدا نے جو اس کے ساتھ عہد باندھا تھا بنی اسرائیل کے ساتھ, ابراہیم کے ساتھ,
اس میں کہا کہ میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا، میرے وعدے تمہارے ساتھ ہیں، تم دشمنوں کے پھاٹک کے مالک ہوگے وغیرہ وغیرہ، لیکن اس کی جو باٹم لائن ہے وہ یہاں پہ ختم ہوتی ہے کہ تیرے وسیلے سے دنیا کی تمام قومیں برکت پائیں گی۔ صرف پیدائش کی کتاب کے اندر 5 ٹائمز یہ بات لکھی ہے کہ تمہارے وسیلے سے دنیا کی دیگر قومیں بھی برکت پائیں گی۔ تو یہ مذہب عالمگیر ہے۔ اور اولڈ ٹیسٹامنٹ میں لکھا کہ میں تجھے قوموں کا نور بناؤں گا، یہی بات نیو ٹیسٹامنٹ میں مسیح یسوع نے ہمیں کہی کہ تم دنیا کا نور ہو۔ پترس جو کہ کٹر یہودی تھا، جب اس نے دیکھا کہ خدا کی برکات غیر قوم کی طرف بھی جا رہی ہیں، تو اس نے کہا کہ اب میں جان گیا کہ خدا کسی کا طرفدار نہیں ہے۔ تو یہ خدا طرفدار خدا نہیں ہے جس کو ہم مانتے ہیں کہ یہ کہے کہ تمہارے لیے ہم نے دین اسلام پسند کر لیا، یہ پوری کائنات کی ساری اقوام کی فکر کرتا ہے۔ مسیح یسوع نے جب ہیکل کی صفائی کی تھی تو وہاں پر ایک آیت کوٹ تھی کی تھی کہ آپ نے ایک ایکسٹرا دیوار بنا دی، آپ غیر قوم کو اندر نہیں آنے دیتے، یہ نقشہ خدا کا بنایا ہوا ہے۔ اولڈ ٹیسٹامنٹ میں یسعیاہ کی کتاب میں لکھا ہے کہ ہیکل خدا کا گھر اقوام عالم کے لیے عبادت کا گھر کہلائے گا۔ کتنا منٹ ہوگا؟ تو 5 منٹ اور دے دینا، 5 منٹ دے دیں۔ چلے چلے ٹھیک، اپنی بیان کر سارا کچھ، کوئی گل نہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، من حمزه و نفخه و نفسه، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا ایها الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں محترم پادری شفیق کنول صاحب کا کہ وہ اتنی دور سے تشریف لائے اور انہوں نے اپنا موقف پیش کیا، اور کافی باتیں جو ہیں انہوں نے کی تو ہیں، لیکن دلائل جو ہیں یعنی باحوالہ بات جو ہے وہ بہت کم کی ہے۔ انشاءاللہ جب اس پر گفتگو کریں گے تو صراحت کروں گا۔ پہلی چیز جو اسلام کی عالمگیریت کے لیے میں پیش کروں گا وہ ہے اسلام کا دعویٰ، کیونکہ جو بھی بات معاشرے کے اندر کی جائے گی یا جس شخصیت کو معاشرے کے اندر پیش کیا جائے گا، سب سے پہلا سوال یہ اٹھے گا کہ یہ دعویٰ کیا کر رہا ہے، اس کا موقف کیا ہے۔ تو قرآن مجید سورۃ الاعراف آیت نمبر 158 میں نے پڑھی، جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا ہے کہ آپ کہہ دیجئے لوگوں، میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ کس قدر واضح اور دو ٹوک الفاظ میں اسلام کا دعویٰ سامنے آ گیا۔ سورۃ الفرقان آیت نمبر 1،
سورۃ سبا آیت نمبر 28، سورۃ الانعام آیت نمبر 19، اسی طرح سورۃ آل عمران آیت نمبر 20 اور سورۃ الانبیاء آیت نمبر 84۔ ان آیات میں یہ موضوع بکھرا ہوا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت سب لوگوں کے لیے ہے۔ اسی کی تائید میں صحیح بخاری کی ایک حدیث، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے پانچ چیزوں کی وجہ سے پہلے انبیاء پر فضیلت دی گئی، ان میں سے ایک بات یہ ہے کہ پہلے نبی خاص قوم کے لیے آتے تھے، لیکن وَبُعِثْتُ إِلَى النَّاسِ كَافَّةً، مجھے تمام لوگوں کے لیے مبعوث کیا گیا ہے، صحیح بخاری کی حدیث نمبر 438۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کا عملی ثبوت بھی دیا کہ آپ نے اہل کتاب کو بھی دعوت اسلام دی اور جو دیگر ملکوں کے حکمران تھے، جہاں تک آپ کی پہنچ ہو سکتی تھی آپ نے ان تک خطوط بھیجے، اسلام کی دعوت دی، جیسا کہ صحیح بخاری سے ہی ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے۔ ہرقل جو کہ روم کا شہنشاہ تھا اس تک خط پہنچا، کسرا جو کہ ایران کا تھا اس تک خط پہنچا۔ تو آپ نے اپنی زندگی کے اندر ہی عملی طور پر اس کا نمونہ جو ہے وہ پیش کیا، جس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اسلام کا دعویٰ بالکل واضح ہے، کوئی ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ جبکہ اس کے مد مقابل مسیحیت کا دعویٰ جو واضح ہے، مغلق نہیں، وہ صرف بنی اسرائیل کے لیے ہے۔ مثال کے طور پر انجیل متی باب نمبر 15 اور فقرہ نمبر 24 کے اندر جناب مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ قول لکھا ہوا ہے، میں اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے سوا اور کسی کے پاس نہیں بھیجا گیا۔ اب آپ تقابل کیجئے کہ قرآن کا اسلام کا جو دعویٰ ہے واضح اور دو ٹوک الفاظ میں، وہ سب کے لیے ہے، جبکہ مسیحیت کا جو دعویٰ ہے جو واضح اور دو ٹوک الفاظ میں ہے، وہ صرف بنی اسرائیل کے لیے ہے۔ اسی طرح کی بات جب جناب مسیح نے اپنے شاگردوں کو بھیجا تھا تبلیغ کے لیے، تو ان کو صاف طور پر کہا تھا غیر قوموں کی طرف نہیں جانا، سامریوں کے کسی شہر کے اندر داخل نہیں ہونا، بلکہ اسرائیل کے گرانے کی کھوئی ہی بیڑوں کے پاس ہی جانا ہے تم نے۔ یہ انجیل متی باب 10 اور فقرہ نمبر 5۔ سیدہ مریم کو جب فرشتے نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کی خوشخبری سنائی تھی، انجیل لوکا باب نمبر 1 اور فقرہ نمبر 31 سے لے کر 33 تک، تو اس کے اندر جو اس پیدا ہونے والے بیٹے کی خصوصیات بیان کی ہیں، اس میں سے ایک خصوصیت یہ ہے، اور خداوند خدا اس کے باپ داوود کا تخت اسے دے گا اور وہ یعقوب کے گرانے پر ابد تک بادشاہی کرے گا اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا۔ داؤد کا تخت اسے ملے گا اور اس کی بادشاہی کس کے لیے ہوگی؟ یعقوب کے گرانے کے لیے، بنی اسرائیل کے لیے ہوگی، اور کسی کے لیے نہیں ہے۔ باقی ان کو داؤد کا تخت ملا نہیں ملا، ان کی بادشاہت آخر تک رہی نہیں رہی، یہ الگ بحث ہے۔ باہر کیف، ہمارے موضوع کے متعلقہ بات بالکل واضح ہے کہ وہ یعقوب کے گرانے پر بادشاہی کرے گا۔ اچھا، جب جناب مسیح آئیں گے وہاں پر جو انہوں نے کام کرنا ہے وہ بھی بائبل کے اندر لکھا ہوا ہے، انجیل متی ہے باب نمبر 19 اور فقرہ نمبر 28۔ جناب مسیح اپنے شاگردوں کو کہتے ہیں، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب ابن آدم نئی پیدائش میں اپنے جلال کے تخت پر بیٹھے گا، تم بھی جو میرے پیچھے ہو لیے ہو 12 تختوں پر بیٹھ کر اسرائیل کے 12 قبیلوں کا انصاف کرو گے۔
یعنی جناب مسیح نے جو اپنی زندگی کے اندر تبلیغ کی، واضح لفظوں کے اندر یہ کہا کہ میں صرف بنی اسرائیل کے لیے ہوں. فرشتے نے جو نوید سنائی وہ بھی یہی بتائی کہ یہ یعقوب کے گھرانے پر بادشاہی کرے گا. جناب مسیح جب دوبارہ آئیں گے انصاف کن کا کریں گے؟ بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کا. یہ ہے واضح اور دو ٹوک الفاظ کے اندر دعویٰ. تو کیا اس کے بعد ایسے الفاظ جو مغلق ہوں، جن کی تاویل ہو سکے، جس کا دوسرا مطلب بھی بن سکے، جس کے اندر تطبیق بھی ہو سکے، کیا ان کا اعتبار کیا جائے گا یا کہ واضح اور دو ٹوک الفاظ کا اعتبار کیا جائے گا؟ یہ ہر انسان اپنی جگہ پر رہ کر سوچ سکتا ہے. اب دیکھیں، جناب مسیح زندگی کے اندر بھی جو دعوت دے رہے ہیں صرف بنی اسرائیل کے لیے، جب وہ نئی پیدائش میں دوبارہ آئیں گے اس وقت بھی انصاف کریں گے صرف بنی اسرائیل کا، اور 12 تختوں پر وہ حواری بیٹھے ہوں گے، وہ شاگرد بیٹھے ہوں گے جو ان کے پیچھے تھے، اور ان 12 میں ایک یہودا بھی تھا جو بعد میں مرتد ہو گیا تھا، چھوڑ گیا تھا، جس نے حضرت عیسیٰ کو پکڑوایا تھا. تو وہ تخت پر کیسے بیٹھ کر انصاف کرے گا؟ بہرحال یہ ان کا اپنا مسئلہ ہے، اس کو حل کرتے رہیں کہ 12واں تخت جو ہے وہ کیسے اس کو ملے گا. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہے واضح اور دو ٹوک الفاظ کے اندر جناب مسیح کا موقف، زندگی کے اندر بھی اور جب دوبارہ آئیں گے. اب یہ درمیانی جو وقفہ ہے، جب جناب مسیح جو ہے فوت ہوئے ہیں بقول بائبل کے 3 دن تک فوت رہے ہیں، پھر اس کے بعد زندہ ہوئے ہیں، شاگردوں کو نظر آئے ہیں، اس درمیانی وقفے کے اندر آخر کون سی چینجنگ آئی، کون سی تبدیلی آئی کہ وہ موقف جو زندگی کے اندر بھی صرف بنی اسرائیل کے لیے تھا، دوبارہ آئیں گے صرف بنی اسرائیل کے لیے، تو درمیان میں آخر کون سی ضرورت پڑی کہ وہ نظریہ، وہ مذہب ساری دنیا کے لیے ہو گیا؟ یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ درمیانی جو وقفہ ہے، جبکہ انسان کوئی مکلف بھی نہیں ہے، اور یہ گارنٹی بھی نہیں ہے کہ وہ جو نظر آنے والا تھا وہ جناب مسیح ہی ہے. صرف باتیں ہیں نا لوگوں کی، جو سنی سنائی باتیں جو ہیں وہ لکھ دی گئی ہیں. لوکا یہی کہتا ہے نا، میں نے تحقیق کے ساتھ اس کو لکھا ہے. پادری صاحب کہہ رہے تھے نا یہ الہامی کتاب ہے، اس کے علاوہ اور کسی کے پاس الہام مجھے نظر نہیں آیا. انجیل لوکا کے اندر شروع میں پہلے باب کے اندر اس نے لکھا ہے کہ میں نے یہ تحقیق کر کے لکھی ہے، صحیح صحیح خبر رپورٹ کیا میں نے اس کی. وہ تو الہامی ہونے کا دعویٰ ہی نہیں کر رہا. اسی طرح جو ہے تورات، اس کے بھی الہامی ہونے کا وہ دعویٰ نہیں کر رہی. تورات اپنے لیے چند احکامات ہے جس کے الہامی ہونے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، اور کئی ایسی کتابیں ہیں. اگر آپ کیتھولک بائبل لیں گے نا، تو وہاں پر ہر کتاب کے شروع میں جو ہے وہ تھوڑا سا تعارف لکھا ہوتا ہے. مزید اگر آپ تعارف چاہتے ہیں، مطالعاتی اشاعت جو ہے وہ لے لیں، تو آپ کو کئی ایسی بائبل کے اندر کتابیں ملیں گی کہ جن کے مصنفین کا ہی پتہ نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے ان کو لکھنے والا کون ہے. وہ بھائی جس کے مصنف کا ہی پتہ نہیں ہے، خود انہوں نے مانا ہے، تو اس کا الہامی ہونا جو ہے وہ کیسے پتہ چل گیا بھائی؟ اس کو لکھنے والا کون ہے، کیا حیثیت ہے اس کی؟ بہرحال یہ جو انہوں نے کہا کہ یہ الہامی ہے، اس کا ایک ایک لفظ وغیرہ وغیرہ، تو یہ اس کے حوالے سے میں نے بائبل سے ہی یہ بات جو ہے وہ بیان کرتی ہے. اس کو جو انہوں نے آگے بڑھایا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی لکھا ہے کہ ساری دنیا کو جا کر جو ہے وہ منادی کرو. اس کے لیے جو ہے دو حوالے ہیں، حالانکہ انہوں نے حوالے نہیں دیے جیسا کہ میں نے کہا ہے. ایک انجیل مرکز کے اندر ہے اور ایک انجیل متی کے اندر. اس کے علاوہ اگر کوئی حوالہ ہے تو وہ مجھے بتا دے. ان دو حوالے ہیں، میں دونوں کا جواب دینا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے. اچھا جی، انجیل مرکز کے اندر جو بات ہے، یہ عربی بائبل ہے میرے سامنے. اس کے اندر جو ہے عہد نامہ جدید، اس کا صفحہ نمبر جو ہم 86 نکالتے ہیں، اس کے اندر یہ جو انجیل مرکز کے اندر جو بات ہے کہ جا کر سب کو جو ہے وہ خبر دو، یہ فقرہ آتا ہے جی 9 سے لے کر 20 کے درمیان، 15 نمبر فقرہ ہے یہ.
9 سے لے کر 20 کے درمیان درمیان یہ فقرہ آتا ہے، یعنی 15 نمبر ہے یہ. جبکہ یہاں پر یہ جو ان کے محققین ہیں جو کتاب کو شائع کرنے والے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ 9 سے لے کر 20 تک جو فقرات ہیں، لا یرد فی اقدم المخطوطات، یہ بائبل کے پرانے نسخوں میں موجود نہیں ہیں. 9 سے لے کر 20 تک کے جو الفاظ ہیں فقرات، یہ بائبل کے جو پرانے نسخے ہیں ان کے اندر موجود نہیں ہیں. تو جس کو بنیاد بنایا ہے انہوں نے، خود ان کے سکالر جو ہے وہ تسلیم کر رہے ہیں بھائی کہ یہ فقرہ جو ہے الحاقی ہے، یہ پرانے نسخوں کے اندر ہمیں نہیں ملا. یہ آر ایس بی بائبل ہے، اس کے اندر بھی انہوں نے حاشیے کے اندر یہی بات لکھی ہے، اور یہ ان کی تحقیق شدہ جو ہے یہ بائبلیں ہیں. اور باقی رہ گیا انجیل متی کے حوالے سے بات. انجیل متی کے اندر جو بات ہے اس کو جب ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر جو لکھا ہوا ہے پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسما دو، یہ بات لکھی ہوئی ہے. اب اگر یہ جناب مسیح کا قول ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شاگردوں کو اس پر عمل کرنا چاہیے تھا نا، جبکہ ہم عملی زندگی دیکھتے ہیں تو شاگردوں نے اس پر عمل نہیں کیا. وہ کیسے؟ اعمال، رسولوں کے اعمال باب 2 فقرہ نمبر 38، اس میں ہے کہ جب حواری بپتسمہ دیتے تھے تو صرف مسیح کے نام پر بپتسمہ دیتے تھے. عیسیٰ علیہ السلام نے جو ان کو حکم دیا ہے وہ ہے باپ بیٹے اور روح القدس کے نام پر بپتسمہ دو، جبکہ یہاں پر جب وہ عملی طور پر بپتسمہ دے رہے ہیں تو صرف جناب مسیح کے نام کا دے رہے ہیں، باپ اور روح القدس کا تذکرہ وہ یہاں پر نہیں کر رہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کسی کے منہ سے کہلوائی گئی بات ہے. چلیں جی، یہ تو ہو گیا اس کا جواب بائبل سے. ہم ایک منٹ کے لیے تسلیم کر لیں کہ یہ قول واقعی جناب مسیح کا ہے، تو پھر بھی ہمیں جو بات ملتی ہے وہ یہ کہ جو تمام لوگ ہیں، تمام لوگ اس سے مراد ساری دنیا نہیں ہے. بائبل کی اصطلاح کے مطابق یہ تمام لوگ یا ساری دنیا مخصوص لوگ بھی ہو سکتے ہیں. مثال کے طور پر یہ انجیل لوکا ہے، اس کا باب نمبر 2 اور فقرہ نمبر 1, 2, 3، اس کے اندر یہ بات ہے کہ جو قیصر تھا روم کا بادشاہ، اس نے یہ حکم جاری کیا کہ ساری دنیا کے نام لکھے جائیں. پہلی اسم نویسی سوریا کے حاکم کورنیس کی عہد میں ہوئی، یعنی یہ مردم شماری جو ہے اس نے قیصر نے حکم دیا کہ ساری دنیا کے نام لکھے جائیں. قیصر کی حکومت ساری دنیا پر تھی؟ نہیں تھی، ظاہر ہے اس کا مخصوص علاقہ تھا. تو یہ ساری دنیا یا تمام لوگ، اس سے مخصوص لوگ مراد ہو سکتے ہیں بائبل کی. تو جب ہم بائبل کا وہ الفاظ، وہ فقرات جس کے اندر واضح دعویٰ ہے اس کو سامنے رکھیں، اور یہ مغلق الفاظ اس کو سامنے رکھیں، تو موافقت ہو سکتی ہے کہ سب سے مراد بنی اسرائیل کے لوگ ہی ہیں، جیسا کہ جناب مسیح نے خود کہا ہے بنی اسرائیل کے لوگ ہیں جو دیگر ملکوں کے اندر جو وہ منتشر ہو گئے ہیں، وہاں تک جو جا کر جو تم ان کو پیغام پہنچاؤ. میں یہاں تک بات کر کے جو ہے وہ آگے چلتا ہوں. انہوں نے کہا جی عالمگیریت کے لیے جو ہے خدا کا تصور جو ہے وہ بہت اعلیٰ ہونا چاہیے، اخلاقی نصب العین جو ہے وہ اعلیٰ ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک، ہم اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہیں، ہمارا اور ان کا ہو گیا اتفاق. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام کا تصور خدا اور بائبل کا تصور خدا کیسا ہے. عہد نامہ قدیم کا خدا جو ہے وہ کچھ اور ہے، عہد نامہ جدید کا خدا کچھ اور ہے. میں ان دونوں کے اوپر جو ہے وہ تھوڑی تھوڑی بات کروں گا. بعض باتیں جو ہے وہ میں خلاصتاً پیش کروں گا جیسا کہ پادری صاحب نے بیان کیا، لیکن میں حوالہ دے دوں گا، حوالہ ساتھ پڑھوں گا. اگر پادری صاحب کہیں گے کہ بھائی یہ تمہارا مفہوم یہاں پر موجود نہیں ہے تو میں ذمہ دار ہوں، میں اس اپنے الفاظ کو واپس لے لوں گا. اگر وہاں پر جو الفاظ ہیں جو بات ہے میرا مفہوم ادا ہو رہا ہو تو ظاہر ہے پھر مجھے حق کا حاصل ہے کہ میں وہ بات کر سکوں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ عہد نامہ قدیم کا جو خدا ہے وہ کیسا ہے. عہد نامہ قدیم کا جو خدا ہے وہ اتنا کمزور ہے، اتنا کمزور ہمیں نظر آ رہا ہے
کہ وہ لوہے کے جو رتھ والے لوگ تھے نا ان کا مقابلہ نہیں کر سکا, ان کا مقابلہ نہیں کر سکا جی. یہ قزات کتاب ہے باب ایک اور فقرہ نمبر 19 ہے. اور عہد نامہ قدیم کا جو خدا ہمیں نظر آتا ہے وہ ایسا نظر آتا ہے کہ اس بیچارے کو مستقبل کا علم نہیں ہے کہ آئندہ کیا ہوگا. پادری صاحب نے بڑے زور سے بات تو کر دی نا کہ ہمارے مذہب کے اندر خدا کا لیول بہت اونچا ہے اور اسلام کہتا ہے کہ وہ بے پرواہ ہے. اب دیکھیں بائبل کے اندر جو ہے وہ کیسا جو ہے وہ سب سے اعلیٰ نظر آ رہا ہے ہمیں خدا. کتاب پیدائش باب نمبر 6 اور فقرہ نمبر 5 اور 6, یہاں پر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ خداوند نے دیکھا کہ زمین پر انسان کی بدی بہت بڑھ گئی ہے اور اس کے دل کے خیال اور تصور سدا برے ہی ہوتے ہیں. تب خداوند زمین پر انسان کو پیدا کرنے سے ملول ہوا اور دل میں غم کیا. اللہ کو پہلے نہیں پتا تھا کہ انسان نے جو ہے وہ یہ حرکتیں کرنی ہیں. جب بڑی بدی بڑھ گئی تو پھر اللہ جو ہے وہ بیچارہ پچھتایا کہ میں نے کیوں اس کو پیدا کر دیا ہے. یہ ہے جی تصور خدا عہد قدیم کا. خدا جو ہے ایک ظالم کے روپ میں نظر آتا ہے ہمیں. مثلا سیموائل نمبر 1 باب نمبر 15 اور فقرہ نمبر 2 سے 3 تک اگر آپ پڑھیں گے تو یہاں پر ہے خدا نے ساؤل بادشاہ جو ہے سیموائل نبی نے ساؤل بادشاہ کو خدا کی باتیں بتائی اور ان میں ایک بات یہ بھی تھی امالک سے جنگ کرنی ہے, ان پر رحم نہیں کرنا, مرد عورت ننے بچے شیر خار گائے بیل بیڑ بکریاں اونٹ اور گدے سب کو قتل کر دینا ہے. کیوں جی یہ گدے ننے بچے شیر خار ان کو کیوں قتل کرنا ہے بھائی, ان کا کیا قصور ہے؟ ٹھیک ہے دشمن کو قتل کرنا ہے مارنا ہے, گو کہ انہوں نے ختم کر دیا کہ ہمارے مذہب کے اندر جو ہے وہ محبت ہی محبت ہے. ہمارے مذہب میں دشمن کے لیے تلوار نہیں, حالانکہ جناب مسیح نے کہا تھا تلوار خریدو. آخری دن انہوں نے یہ کہا تھا تلوار خریدو. یہ بھی کہا تھا انہوں نے کہ میرے دشمنوں کو میرے سامنے لا کر قتل کرو. یہ موجود ہے انجیل متی کے اندر. تو کہہ رہے ہیں جی ہمارے مذہب کے اندر جو ہے وہ محبت ہی محبت ہے. دیکھ لیجئے کیسی محبت ہے. کوئی ایک آیت قرآن مجید سے بتائیں ہمیں کہ اسلام نے دشمنوں کے اوپر حملہ کرنے کے لیے جو اجازت دی ہے, جنگ کی اجازت دی ہے, جہاد کی اجازت دی ہے, یہ کہا ہو کہ شیرخوار بچوں کو بھی قتل کرنا ہے, چھوٹے بچوں کو بھی قتل کرنا ہے. ہم آپ کو بتاتے ہیں اسلام نے کہا عورتوں کو قتل نہیں کرنا, بچوں کو قتل نہیں کرنا, راہبوں کو قتل نہیں کرنا جو عبادت خانے میں ہیں, بوڑھوں کو قتل نہیں کرنا. سنن ابی داؤد اور دیگر حدیث کی کتابوں کے اندر یہ حدیثیں موجود ہیں. یہ ہے اسلام اور یہ ہے جی عہد نامہ قدیم کا خدا. ابھی میں عہد نامہ جدید پر بھی آؤں گا. عہد نامہ قدیم کا خدا کیا ہے جی, کس قدر انصاف پسند ہے. میں معذرت چاہوں گا, یہ میں بائبل کی باتیں بتا رہا ہوں, ہمارا یہ نظریہ نہیں ہے. یہ بات یاد رکھیں, یہ اللہ کے بارے میں ہم یہ باتیں نہیں کر رہے, چونکہ اب یہ تقابل ہے, اب ہم نے تقابل کرنا ہے. مجرم کو ہرگز بری نہیں کرے گا بلکہ باپ دادا کے گناہ جو ہے ان کی سزا ان کے بیٹوں کو پوتوں کو تیسری اور چوتھی پشت تک دیتا ہے اللہ. لو جی یہ خروج باب 4 فقرہ نمبر 7, گناہ کسی نے کیا ہے مجرم, اس کی چوتھی نسل تک جو ہے پشت تک جو اللہ تعالیٰ اس کو سزا دے رہا ہے. لے جی یہ ہے جی خدا کا انصاف. اب آ جاتے عہد جدید کا خدا کیا ہے. ایسی چیز کو یہ خدا مانتے ہیں جس نے کبھی کہا ہی نہیں میں خدا ہوں. روح القدس کو یہ خدا مانتے ہیں. روح القدس نے ایک مرتبہ بھی نہیں کہا میں خدا ہوں. ایک بات. دوسری بات, ایسا خدا یہ مانتے ہیں جس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ ہمارا خدا نے اتنی محبت کی کہ وہ انسانی روپ کے اندر جو ہے وہ آ گیا, جناب مسیح کی صورت میں آ گیا. یہ ایسا خدا عہد جدید کا کہ جو غلطی اپنی ہے اور سزا کسی کو دے رہا ہے. دیکھیں انجیر کا درخت جناب مسیح نے دیکھا, ان کو بھوک لگی. دیکھیں بھوک لگی کس کو, جناب مسیح کو. خدا کو بھوک بھی لگتی ہے. چلیں جی بھوک لگی تھی انجیر کا درخت دیکھا انہوں نے, پتوں کے علاوہ کچھ نہ پایا تو انہوں نے بد دعا دے دی اور وہ بیچارہ سوکھ گیا. بھی پت اس درخت کا کیا قصور تھا بھائی, جس کو انہوں نے خدا کہا ہے. خدا مجسم ہو کر انسانی روپ میں آ گیا, یہ انہوں نے خدا بنایا. انجیل متی باب نمبر 21 فقرہ نمبر 18 سے لے کر 20 تک, یہ ایسا خدا ہے جو دشمنوں کے ہاتھوں پکڑا گیا, بڑا عاجز تھا لاچار تھا اور سولی پر لٹک گیا اور 3 دن تک مرا رہا. یہ ہے جی خدا جو عہد جدید کا ہے, جن کے بارے میں انہوں نے کہا کہ وہ انسانی روپ میں آ گیا. اور اس سے بڑی بات کہتے ہیں جی
ہمارا مذہب جو ہے وہ خدا کا تصور بڑا اعلیٰ پیش کرتا ہے، جس کو یہ خدا مانتے ہیں جب تک یہ اس خدا کو نعوذ باللہ لانتی نہ کہہ لیں اس وقت تک ان کا ایمان پورا نہیں ہوتا۔ گلتیوں باب 3 فقرہ نمبر 13 پڑھیں، مسیح جو ہمارے لیے لانتی بنا اس نے ہمیں مول لے کر شریعت کی لانت سے چھڑایا۔ کون لانتی بنا؟ مسیح۔ مسیح کون تھا؟ خدا تھا، عہد جدید کا خدا تھا۔ جب تک یہ ان کا عقیدہ نہیں بنے گا اس وقت تک یہ ایمان والے نہیں کہلوا سکیں گے۔ یہ لکھا ہوا ہے بائبل کے اندر، حوالہ دے دیا میں۔ یہ ہے جی اعلیٰ تصور خدا کا ان کا۔ اچھا چلے جی، بڑا جی انہوں نے تصور پیش کیا جی، بڑا اعلیٰ تصور ہے، ٹھیک ہے، اچھی باتیں بھی ان کی کتابوں کے اندر موجود ہے، یہ نہیں کہ الف سے لے کر یا تک جو ہے وہ ساری باتیں غلط ہیں، اچھی باتیں بھی انہوں نے اچھی اچھی پیش کر دی۔ چلیں جو غلط ہے وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی، اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ چلیں جی ہم ان کا رویہ جو ہے وہ یا ان کی دلیلیں جو ہے وہ سامنے رکھ لیتے ہیں۔ اس کے باوجود عالمگیر مذہب یہ نہیں بن سکتا، کیوں؟ کہ یہ ساری ایمانیات کے باوجود کوئی بھی مسیحی رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں پیدا کر سکتا۔ کوئی بھی مسیحی، یہاں پر دوست بیٹھے ہوئے ہیں مسیحی، پادری صاحب بھی بیٹھے، ابھی میں حوالہ پیش کرتا ہوں اور اس کو ثابت کر کے دکھا دے۔ انجیل متی باب نمبر 17 فقرہ نمبر 20، میں تم سے سچ کہتا ہوں اگر تم میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، جناب مسیح اپنے شاگردوں کو کہہ رہے ہیں، اگر تم میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا تو اس پہاڑ سے کہہ سکو گے یہاں سے سرک کر وہاں چلا جائے اور وہ چلا جائے گا، اور کوئی بات تمہارے لیے ناممکن نہ ہوگی۔ یعنی جو مسیح کو ماننے والا اگر رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہے نا اس کے اندر، ایمان رائی کے دانے کے برابر، سب سے ہلکا لیول، تو وہ اگر ایک پہاڑ کو کہے گا نا یہاں سے سرک کر ادھر ہو جا تو وہ ہو جائے گا، کوئی کام بھی ان کے لیے ناممکن نہیں ہوگا۔ جی کتنے مسیحی ہیں جنہوں نے یہ کام کیا ہے، یا ابھی مجھے کر کے دکھا دے، یہ دو پنکھے ہیں، ایک کو کہیں ادھر اس کو کہیں ادھر لگ جائے۔ جی کوئی ہے مسیحی آپ میں سے؟ میرا یہ سوال ہے تمام مسیحی ساتھیوں سے، نہیں جی کوئی بھی نہیں اٹھا جی۔ چلیں جی یہ ہوگی انجیل کی بات، اب میں اسلام کی بات بتاتا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اسلام کی 60 سے زیادہ شاخیں ہیں، سب سے افضل یہ ہے لا الہ الا اللہ کہنا۔ کیوں جی، مسلمان کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ ہاتھ کھڑا کرے ذرا، سب کے اندر ہے جی، افضل ہوا لا الہ الا اللہ۔ وادناہا اور سب سے ہلکی شاخ، سب سے ہلکا ایمان، اماتۃ الاذی عن الطریق، راستے میں نقصان دینے والی چیز کو سائڈ پر کرنا، راستے میں اگر کوئی پتھر وغیرہ یا کیلے کا چھلکا اس کو سائڈ پر کرنا، یہ ادنا ترین ایمان کی نشانی ہے۔ کیوں جی، مسلمانوں میں سے جو آپ یہاں پر بیٹھے ہیں کبھی راستے میں پتھر کیلے کا چھلکا یہ اس طرح کی چیز جس سے نقصان ہو سکے کبھی سائڈ پر کیا آپ نے؟ اب آپ خود فیصلہ کر لیں کہ جو بائبل نے ایمان کا معیار مقرر کیا، اس مجلس کے اندر بیٹھے ہوئے مسیحیوں میں سے ایک بھی نہیں ہے، حتیٰ کہ پادری صاحب بھی نہیں ہے، جبکہ جو اسلام نے معیار مقرر کیا ہے وہ الحمدللہ یہاں پر بیٹھے ہوئے ایک ایک فرد کے اندر پایا جاتا ہے۔ تو عالمگیر مذہب کون سا ہوا، یہ فیصلہ آپ کریں گے، وہ جو کہ ایمان بتاتا ہے کہ آپ کے اندر ایمان ہے، یا کہ وہ جو کہتا ہے بھائی اس طرح کا تو ایمان پیدا ہو ہی نہیں سکتا۔ بہرحال یہ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ باقی مسیح کی تعلیم جو ہے وہ کیسی تھی، اسلام کی تعلیم کیسی ہے، اب اس کا میں جو ہے وہ تھوڑا سا تقابل کروں گا۔ جی ہمارے جو ہیں وہ اصول جو ہیں وہ لیے گئے ہیں، اب دنیا کے اندر جو ہے وہ چل رہے ہیں، شہر پناہ ہے وغیرہ وغیرہ، شہر پناہ کا اگر آپ حوالہ دے دیں ٹھیک، وغیرہ نہ میں نے جو حوالہ پڑھا میں پھر اس کی بات کروں گا۔ شہر پناہ والی اگر آپ حوالہ مجھے دے دیں تاکہ میں بائبل میں سے، چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے، نہیں اصل میں بات کروں گا، آپ کہیں گے نہیں یہ یہاں پر بات نہیں، میں نے وہ حوالہ دیا تھا، نہیں نہیں ہے، میں یہ نہیں کہوں گا، چلیں جی چلیں جی۔ اچھا جی اب کہتے ہیں جی تعلیم کی بات، اصول و قواعد کی بات، بھائی ہم بائبل جو ہے وہ دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جناب مسیح نے تو تعلیم مکمل دی ہی نہیں، تو کیسے ان کی تعلیم عالمگیر بن سکتی ہے؟ حوالے نوٹ کریں، انجیل یوحنا باب نمبر 16 اور فقرہ نمبر 12 سے 13 تک کہتے ہیں، اور میں نے اور بھی بہت سی باتیں تمہیں
میری اور بہت سی باتیں ہیں کہ میں تمہیں کہوں پر اب تم ان کی برداشت نہیں کر سکتے، لیکن جب وہ یعنی روح حق آوے تو وہ تمہیں ساری سچائی کی راہ بتاوے گی، اس لیے کہ وہ اپنی نہ کہے گی لیکن جو کچھ وہ سنے گی سو کہے گی اور تمہیں آئندہ کی خبریں دے گی۔ جناب مسیح نے کہا میں نے ابھی اور بھی کئی باتیں کرنی ہیں لیکن اب تم ان کو برداشت نہیں کر، یعنی جناب مسیح پوری تعلیم دے کر ہی نہیں گئے تو کیسے ان کا لایا ہوا مذہب عالمگیر ہو سکتا ہے؟ دوسری بات، اچھا یہی وجہ ہے کہ مسیحیت کے اندر ہمیں نومولود بچے کے احکام نہیں ملتے کہ اگر غیر مسیحی بچہ نومولود اگر فوت ہو جائے تو اس کا کیا حکم ہے۔ پادری صاحب نے کہا ہے نا کہ مسیحیت کے اندر بچوں کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے، اس کے پیار کیا جائے، بالکل اسلام کے اندر بھی ایسا ہے، یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو غیر مسیحی بچہ نومولود فوت ہو گیا ہے اس کا مقام کیا ہے، یہ نہیں ہے بات مسیحیت کے اندر۔ اسی طرح مسیحیت کے اندر ہمیں وراثت کے احکامات نہیں ملتے، اسی طرح جو ہمیں مسیحیت کے اندر جو ہے یہ قوانین جو دنیا کو یعنی حکومتیں چلانے والے ہیں قوانین، یہ بھی ہمیں نہیں ملتے۔ کیوں نہیں ملتے؟ پادری صاحب یہاں پر ایک بات کر گئے ہیں کہ مسیح جو ہے وہ ہمارے لیے جو ہے ایک کریکٹر ہے، یسوع مسیح کے علاوہ ہمارے لیے اور کوئی کریکٹر نہیں ہے، تو جناب یسوع مسیح نے جو کریکٹر دیا ہے بھائی اس کے اندر تو انہوں نے شادی بھی نہیں کی تھی، کریکٹر ہے نا، کیونکہ انہوں نے کتاب تو کوئی دی ہی نہیں، کریکٹر ہے نا ان کا، تو کریکٹر کے اندر تو شادی بھی نہیں آ رہی۔ آپ لوگ شادیاں کیوں کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ عہد قدیم لے لیں گے، وہاں سے اگر آپ عہد قدیم لیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب مسیح کا کریکٹر 100% جو ہے وہ حجت نہ ہوا۔ پادری صاحب کی بات پھر غلط ہو گئی نا، پادری صاحب کا یہ دعویٰ تو غلط ہو گیا نا کہ جناب مسیح ہمارے ان کے علاوہ اور کوئی ہمارے لیے کریکٹر نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کریکٹر کو پورا کرنے کے لیے دوسری کتابوں کی، دوسری انبیاء کی ضرورت ہے۔ اچھا جی، اب کہتے ہیں جی ہمارے جو احکامات ہیں وہ دنیا کے اندر جو ہیں وہ رائج ہیں، بالکل ہوں گے رائج، لیکن جو میں بتانے والا ہوں ان کو رائج کر کے دکھائیں، ذرا پتہ چل جائے گا آپ کو کہ کیا واقعی یہ عالمگیر مذہب ہونے کی حیثیت رکھتا ہے یا کہ نہیں رکھتا۔ جناب مسیح کہتے ہیں انجیل لوکا باب 16 فقرہ نمبر 18، جو کوئی اپنی بیوی کو چھوڑ کر دوسری بیوی سے شادی کرتا ہے، دوسری سے بیاہ کرتا ہے، وہ زنا کرتا ہے، اور جو شخص شوہر کی چھوڑی ہوئی عورت سے بیاہ کرے گا وہ بھی زنا کرتا ہے۔ جی ایک بندے نے اپنی بیوی چھوڑ دی، دوسری سے کرے گا تو وہ زنا کرتا ہے، اور اگر طلاق یافتہ عورت سے شادی کرے گا تو پھر بھی زنا کرتا ہے۔ اچھا جی، ہمارے معاشرے میں طلاق یافتہ عورتیں کئی ہو جائیں اور مسیحی مذہب جو ہے وہ غالب آ جائے، اور مسیحی مذہب جو ہے طلاق یافتہ عورتوں سے شادی کرنے کا قائل نہیں ہے، تو معاشرہ بگڑے گا یا سنورے گا؟ فیصلہ آپ کریں گے۔ اور مسیحی مذہب کے اندر طلاق دینا بھی جائز ہے، لیکن کب؟ انجیل متی باب نمبر 5 اور فقرہ نمبر 32، میں تم سے یہ کہتا ہوں جو کوئی اپنی بیوی کو حرام کاری کے سوا کسی اور سبب سے چھوڑ دے وہ اس سے زنا کراتا ہے، اور جو کوئی اس چھوڑی ہوئی سے بیاہ کرے وہ زنا کرتا ہے۔ یعنی طلاق دینے کی صرف ایک ہی ریزن ہے مسیحیت کے اندر، کہ اگر بیوی کو حرام کاری کرتے ہوئے پکڑ لیا جائے پھر آپ طلاق، اس کے علاوہ اور نہیں۔ اچھا جی، اگر وہ بیوی زنا تو نہیں کرتی، ویسے اس نے دوستی لگائی ہوئی ہے غیر مردوں سے، جفی شفی ڈال لیتی ہے، خط لکھے اس نے، خطوط اس کے پکڑے گئے ہیں، میسج پکڑے گئے ہیں، زبان دراز ہے، خامد کی عزت نہیں کرتی، مارتی ہے خامد کو، حق ادا نہیں کرتی، اپنے پاس نہیں آنے دیتی، کئی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ مسیحیت کے مطابق آپ اس بیوی کو نہیں چھوڑ سکتے، آپ کے گلے میں جو پڑ گئی ہے بس وہ پڑ گئی ہے۔ ہاں وہ حرام کاری کرے گی تو پھر چھوڑ سکتے ہیں، اگر اور سبب سے چھوڑا تو اس کا مطلب آپ اس سے زنا کرواتے ہیں، اور اگر چھوڑی ہوئی سے کوئی کرے گا تو زنا کرتا ہے۔ اب اس قانون کو اگر ہم دنیا کے اندر رائج کر دیں تو معاشرہ جو ہے وہ راہ راست پر آئے گا، بگڑے گا، کیا ہوگا؟ افراتفری نہیں پھیلے گی کہ جس کی بیوی جو ہے وہ یرانے لگا رہی ہے لیکن حرام کاری نہیں کر رہی، تو وہ تو بندہ پھر گیا اس مسئلے پر۔ اچھا جی، اسی طرح کتاب استثناء باب نمبر 22 اور فقرہ نمبر 28 اور 29، اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایسی لڑکی سے زنا کرنے والا، یعنی اگر کوئی ایسی کواری لڑکی سے زنا کرتا ہے نا، ایسی کواری لڑکی سے زنا کرتا ہے جس کی ابھی منگنی نہیں ہوئی،
तो वो बंदा पता है क्या करेगा, अगर वो पकड़ा गया है तो वो बंदा क्या करेगा, ऐसी लड़की जिससे वो जना कर रहा है उसके वालिद को 50 मिसकाल चांदी देगा और ये लड़की उसकी बीवी बन जाएगी, ये उसकी बीवी होगी। ये किताब इस्तिसना बाब नंबर 22 और फिक्र नंबर 28 और 29 है। अच्छा जी, अब ये कानून हम राइज कर दें दुनिया के अंदर कि ऐसी लड़की कुवारी जिसकी अभी मंगनी नहीं हुई तो उससे कोई जना करेगा तो वो सिर्फ लड़की के बाप को 50 मिसकाल जो है वो चांदी देगा, और 50 मिसकाल चांदी पता है कितनी बनती है आपको, एक मिसकाल ज्यादा से ज्यादा, ये कम उसूल किताब के अंदर लिखी हुई है बात है कि एक मिसकाल जो सबसे बड़ा है ना वो 13 ग्राम का होता है, 13 को 50 के साथ जरब देंगे तो 650 ग्राम बनेगा, 650 ग्राम चांदी। 10 ग्राम चांदी की कीमत मैंने 2-3 दिन पहले पूछी थी जब ये मैं लिख रहा था तो 730 रुपए आई थी, 730 को अगर आप जरब देंगे 50 के साथ तो कितनी आएगी, तकरीबन 37-38 हजार रुपया। ले जी, अब ये 37-38 हजार रुपया देकर बंदा जो है वो कुवारी लड़की ले ले, ये उसके लिए सजा है कि मौज है, ये फैसला आपने करना है। और ऐसा बंदा जिसकी शादी नहीं हो रही उसको कोई लड़की देने के लिए तैयार नहीं है, वो ऐसी लड़की कहीं पर घेर ले और सिर्फ उसको 38 हजार रुपया, 40 हजार लगा ले, 40 हजार रुपये, 50 हजार लगा ले जी, 50 हजार उसको देना पड़ता है, और 50 हजार देकर उसको कुवारी लड़की मिल जाए और उसे क्या चाहिए, ये बताएं मुझे कि ये मुआशरा बिगड़ेगा या खराब होगा। और बूढ़ा आदमी और जिस बेचारे को कोई शादी मुतलका और बेवा देने के लिए तैयार नहीं, वो भी अगर इस पर अमल कर ले तो वो भी इसकी बीवी बन जाएगी। इसी तरह जो है कहते हैं जी हमारे कवानीन जो हैं वो दुनिया पर लागू हैं, खुरूज बाब फिक्रा नंबर 21, बाब नंबर 21 और फिक्रा नंबर 7 के अंदर ये लिखा हुआ है, अगर कोई शख्स अपनी बेटी को लौंडी होने के लिए बेच डाले तो वो गुलामों की तरह चली ना जाए, यानी अगर कोई बंदा अपनी बेटी को बेच देता है ना तो वो गुलामों की तरह ना जाए, ठीक है गुलामों के अहकाम उस पर लागू नहीं होंगे, लेकिन मसला ये है कि बंदा अपनी बेटी को बेच सकता है, ये बात मालूम है। खुरूज बाब 21 और फिक्रा नंबर 7, हरामो हलाल की, अच्छा औरतों के हवाले से इन्होंने कहा जी हमारे यहां औरतों को जो है वो बराबर का दर्जा है इबादत खानों के अंदर, हालांकि इस्लाम के अंदर भी औरतों को मस्जिद के अंदर जाने की बिल्कुल इजाजत है, आपने रोका है कि अगर कोई रोकता है औरतों को तो वो गलत करता है, ला तमनौ इमा अल्लाह मसाजिद अल्लाह, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह की बंदियों को मस्जिदों में जाने से ना रोको, ठीक है ये तो इस्लाम का नजरिया आ गया सामने, ठीक है जो नहीं जाने देते उनकी गलती है, लेकिन इस्लाम ने जो बताया वो जा सकता है, लेकिन मसला ये है कि क्या औरत जो है वो इबादत खाने के अंदर इनके इबादत खाने के अंदर बराबर का हक रखती है, नहीं। ये देखें इंजील के अंदर, ये बाइबलों के अंदर जो है, ये किताबे मुकद्दस के अंदर ये लिखा हुआ है कि औरत का कलीसिया के अंदर बोलना शर्म की बात है, अगर वो गिरजे में गई है ना तो बात नहीं कर सकती, सवाल नहीं कर सकती वो, ये बराबर का हक है, बंदा बात कर सकता है वो नहीं कर सकती। अच्छा अगर वो उसने कोई सवाल करना है ना तो वो घर आकर अपने खामद से पूछे, खामद से आकर जो है वो इलम हासिल करे, तालीम ले, उससे आकर सवाल करे, गिरजे के अंदर इबादत खाने के अंदर वो सवाल नहीं कर सकती, ये है जी उनका बराबरी का हुकूक, जबकि इस्लाम के अंदर जो है वो अगर औरत भी आई है सवाल करना चाहती है, नबी अलैहिस्सलाम से कई औरतों ने सवाल किए हैं, हजरत उमर ने जो है एक मसला बयान किया है तो एक औरत ने उठकर कहा कि ये मसला जो है आप क्यों बयान कर रहे हैं जब हमारे नबी ने, यानी मजलिस के अंदर उनके साथ बात की है, इस्लाम ने बराबरी का हक दिया या कि बाइबल ने दिया है। इसी तरह जो है बाइबल के अंदर जो है हमें ये बात मिलती है कि हमने जो है वो बड़ी, ये कहते हैं मोहब्बत मोहब्बत पेश की हमने, अगर कोई दायां गाल जो है थप्पड़ मारे तो बायां भी पेश कर दो, ये कहते हैं जी मोहब्बत पेश की है तो क्या इस पर अमल हो सकता है, दुनिया के कवानीन किस पर अमल कर रहे हैं, दुनिया की जो हुकूमतें हैं उनके अंदर कौन सा कानून पाया जाता है, ये वाला या कि इस्लाम वाला कि अगर भी तुम पर जुल्म हो गया है तो तुम उस पर बदला भी ले सकते हो, अगर माफ करना चाहो तो तुम्हारी मर्जी है, या बाइबल का, दुनिया के किसी भी मुल्क का आप कानून ले लें उसके अंदर आपको ये नहीं मिलेगा भाई अगर उसने एक थप्पड़ मारा है तो तू दूसरा भी खा ले, बल्कि अदालतें बनाई हैं, बकायदा पुलिस है वो पकड़ती है उसको, ये इस्लाम के मुताबिक उन्होंने कानून बनाया है या के बाइबल के मुताबिक बनाया है, ये कैसी मोहब्बत है, बड़ी मोहब्बत है इनकी,
میں آگے جا کر بھی بیان کروں گا کہ کیسی محبت ہے ان کی دوسری قوموں سے. لیکن قرآن مجید نے جو اصول دیا وہ یہ ہے لا یحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم, کہ جو بندہ مظلوم ہے وہ اونچی آواز کر سکتا ہے, وہ دعویٰ دائر کر سکتا ہے. ابھی میں پادری صاحب سے جو ہے وہ افسوس کا اظہار کر رہا تھا کہ یہ 24 کی رات کو جو ہے 25 دسمبر کو اور 24 کی درمیانی رات کو ان کے ساتھ واردات ہو گئی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اچھا بدل عطا کرے, ہم سب ان کے لیے دعا گو ہیں. ظاہر ہے انسان کے ساتھ یہ معاملہ ہو جاتا ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پادری صاحب نے بائبل کی تعلیم پر عمل کیا ہے یا اسلام کی تعلیم پر عمل کیا ہے, اب یہ بتائیں. میں نے اتفاق کی بات ہے, میں نے ان سے پوچھ لیا کہ آپ نے رپورٹ وغیرہ لکھوائی, کہتے ہیں ہاں لکھوائی تو ہے. میں نے ابھی پوچھ لیا ان سے, ٹھیک ہے, ظاہر ہے حق کا اصل ہے. تو اگر یہ بائبل اس طرح ان پر عمل کرتے تو انہوں نے اگر موبائل چھینا تھا تو یہ کہتے بھائی میری گاڑی بھی لے جاؤ, میری گڑی بھی لے جاؤ. ٹھیک ہے, محبت کا درس ہے نا, تو دے دیتے آپ. اب دیکھیں ان کا عمل کرنا, اور یہ جو یوحنا آباد کے اندر واقعہ پیش آیا ہے, حتیٰ کہ جناب مسیح نے جو اپنی زندگی کے اندر شاگرد تیار کیے تھے, جب جناب مسیح کو پکڑا گیا تھا تو انہوں نے کیا, ان میں سے ایک شاگرد نے تلوار کھینچی اور سپاہی کا کان اڑا دیا. کس پر عمل تھا, جناب مسیح کی تعلیم پر کہ اسلام کی تعلیم پر؟ ٹھیک ہے, جناب مسیح نے بعد میں اس کو روکا کہ ایسا تو نے کیوں کیا, لیکن جو انہوں نے شاگرد تیار, یعنی یہ فطرتی چیز ہے. اسلام نے فطرت کو جو ہے وہ روکا نہیں ہے, اس کو برابر رکھا ہے. تو لہٰذا یہ فطرتی تعلیم ہے کہ اگر کوئی کسی پر ظلم ہو رہا ہے تو وہ اس کا بدلہ لینا چاہے تو لے سکتا ہے, معاف کرنا چاہے تو معاف کر سکتا ہے. لیکن یہ قانون جو ہے پوری دنیا کے اندر رائج نہیں ہوا, نہ ہی ہو سکتا ہے کہ جو مرضی تمہارے ساتھ کرتا رہے, تم نے دوسری گال یا دوسری سائیڈ بھی اس کے سامنے پیش کر دینی ہے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. یہ ہمارا پہلا سیشن جو ہے یہ مکمل ہو چکا ہے, تو ابھی نماز کا وقفہ ہے, ہم نماز پڑھ لیتے ہیں انشاءاللہ, اس کے بعد جو ہے ہمارا دوسرا سیشن شروع ہوگا. جی, ہمارا دوسرا سیشن بٹر سیشن شروع ہوا جاتا ہے, جس میں 25-25 منٹ کی ٹرم ہوگی. ابھی سب سے پہلی باری محترم شفیق قبل صاحب کی ہے, تو وہ شروع کرتے ہیں اپنی بات کو. اس کے بعد خاور صاحب کی 25 منٹ کی باری ہوگی, اور اس کے بعد 10-10 منٹ کی ٹرمز ہوں گی دو, اور اس کے بعد آپ جو احباب بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے بھی یہ موقع رکھا گیا ہے کہ آپ 3 سوال مسلم سائڈ سے ساتھی بادشاہ صاحب سے بھی کر سکتے ہیں, اور 3 سوال کوئی میرے مسیحی دوست اگر اس موضوع کے متعلقہ خاور صاحب سے کرنا چاہتے ہوں تو وہ بھی کر سکتے ہیں. تو ہم اپنی بات کا دوبارہ سلسلہ شروع کرتے ہیں, تو بادشاہ صاحب اپنی بات شروع کرتے ہیں. شکریہ. ریبٹل سیشن, اس میں میں یہاں سے بات شروع کروں گا کہ خاور صاحب آپ نے ریڈ ہیرنگ کافی زیادہ کی ہے. مسیح یسوع کی عالمگیری کا جواب آپ کیسر سے دے رہے تھے, بہرحال آپ کی مرضی. اس کے علاوہ بھی بہت ساری باتیں آپ نے کہا کہ رسالت کا اعلان انہوں نے اقوام عالم کے لیے کیا. بھائی قرآن مجید کا حوالہ جو آپ نے دیا, آپ نے جو اصل حوالے تھے چھوڑ دیے, سورہ نمبر 26 کی 214 میں لکھا کہ آپ اسلام صرف رشتے داروں تک لے کے جائیں, اور یہ جو مذہب اسلام ہے یہ مکہ اور اس کے گرد و نواح کے لیے ہے, سورہ نمبر 42 کی 7 آیت اور سورہ الانعام کی 92 آیت. اور چوتھی جگہ لکھا ہے کہ یہ عربی زبان میں ہے اور صرف عربوں کے لیے, عربی بولنے والوں کے لیے ہے. اس کے دو حوالے ہیں, سورہ نمبر 43 اس کی تیسری آیت اور سورہ نمبر 26 195 آیت. تو جب قرآن مجید یہ 6-7 جگہ پہ کہہ رہا ہے کہ یہ عربوں کے لیے, عربی بولنے والوں کے لیے, رشتہ داروں کے لیے, مکہ اور مکہ کے گرد و نواح کے لیے, تو عالمگیر نہیں بنتا. آپ نے کہا جی عالمگیریت کا ثبوت ہے کہ خطوط بھیجے, تو وہ جو خطوط بھیجے تھے خطوط کا متن نہیں آپ نے بیان کیا, ہر خط کے اندر لکھا آتا تھا 3 آپشنز ہیں آپ کے پاس, یا تو ہمیں جزیہ دو یا اسلام قبول کرو ورنہ پھر مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ, مطلب لڑائی ایک ہی بات ہے. تو جب آپ لڑائی کی کسی کو دعوت یا چیلنج یا تھریٹ کر رہے ہیں تو یہ عالمگیریت نہیں ہے. ماڈرن ورلڈ اس چیز کو کبھی بھی اپروو نہیں کرے گی. آپ نے کہا کہ مسیح تو بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے لیے آیا تھا, اس کے علاوہ کسی کے لیے نہیں آیا تھا. دو حوالے آپ نے دیے, دوسری
جانب آپ نے یہ کہا کہ مسیح نے کہا غیر قوموں کی طرف نہیں جانا، سامریوں کی طرف نہیں جانا، لہٰذا ان دو حوالوں سے آپ نے ثابت کر دیا کہ یہ مذہب عالمگیر نہیں ہے، دونوں کا کانٹیکسٹ سن لیں۔ اور یہ کانٹیکسٹ والی بات میں پوری اسلامک ورلڈ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ بائبل کی آیت بغیر کانٹیکسٹ کے نہ بیان کریں۔ ایک عورت یسوع مسیح کے پاس آتی ہے، یہ غیر قوم کی عورت ہے، فنیقی عورت ہے۔ یہ جواب یسوع مسیح نے اس لیے اس کو دیا تھا کہ میں صرف بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے لیے آیا ہوں۔ وہاں پر بھی سمجھ لیں کہ مسیح یسوع کسی بھی آنے والے کا ایمان ضرور چیک کرتے تھے کہ یہ بریانی کھانے آیا ہے یا اس کا کوئی فیت بھی ہے، اور اگر کسی میں فیت نظر آتا تھا تو اس کو کہتے تھے ایسا ایمان میں نے اسرائیل میں نہیں دیکھا۔ اس کو بھی آپ سائیکالوجسٹ کہتے ہیں کہ کوئی سخت بات کر دیں تو انسان غصے میں آ جاتا ہے، جب غصے میں آ جاتا ہے تو وہ اندر اس کے جو سچ ہوتا ہے اصل بات اگل دیتا ہے۔ اس عورت کے ساتھ بھی مسیح نے ایسا ہی کیا، لیکن اس عورت نے اپنے ایمان کا اظہار کیا، اس نے کہا کہ میں تو مطلب فریادی بن کے آئی ہوں۔ تو یسوع مسیح نے اس سے بھی سخت بات کی کہ لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈال دینا روا نہیں، آپ کو یہ بھی کرنی چاہیے تھی۔ بہرحال تو یہاں پر بھی اس عورت نے جواب دیا کہ اے مالک، جو ٹیبل سے ٹکڑے گر جاتے ہیں کیا کتے ان سے نہیں اپنا پیٹ بھر لیتے؟ تو مسیح نے کہا کہ اے عورت، تیرا ایمان بڑا ہے۔ تو آپ نے پوری گفتگو نہیں کوٹ کی، اینڈ رزلٹ یہ تھا کہ وہ مسیح نے اپنی عالمگیریت کا مظاہرہ کیا ہے، اس کو انکار نہیں کیا۔ جو اپنے شاگردوں کو یسوع مسیح نے کہا تھا کہ غیر قوموں کی طرف نہیں جانا، صرف بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے پاس جانا، اور سامریوں کی طرف بھی نہ جانا، اس کا بھی آپ نے کنٹیکسٹ نہیں پڑھا۔ مسیح یسوع کے جو شاگرد تھے 3.5 سال مسیح یسوع کے ساتھ تھے، اور 3.5 سال کی مکمل تربیت کے بعد بھی مسیح نے ان کو کہا کہ جب تک عالم بالا سے روح القدس کا لباس نہ ملے یہیں ٹھہرے رہنا۔ لیکن شاگرد کرسچن ہوں، مسلمان ہوں، مسیح کے ہوں، سارے ایک جیسے ہوتے ہیں۔ ان کی عادت ہوتی ہے کہ 8-9 دن پڑھا نا بس کافی، اب ہمیں فیلڈ میں بھیجو، یہ کہہ رہے تھے مسیح یسوع کو۔ تو مسیح یسوع نے کہا ابھی تمہاری تربیت مکمل نہیں ہے، اس وقت تم صرف بنی اسرائیل کے پاس جانا۔ ہم اس کو مشن کی زبان میں کہتے ہیں مشن 1، مشن 2، مشن فیلڈ 1، مشن فیلڈ 2، مشن فیلڈ 3، اور یہ اعمال کی کتاب میں 1:9 آیت ہے کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، بس تم یہودیہ اور یروشلیم میں، اور 2 سامریہ میں، 3 غیر قوام تک زمین کی انتہا، 3 مشن فیلڈ بتائے تھے۔ فرسٹ مشن فیلڈ میں یسوع مسیح نے کہا ابھی تمہاری تربیت مکمل نہیں ہے، اس لیے صرف ادھر ہی جاؤ، زیادہ آگے پھیلنا نہیں، یہ بات کہی تھی۔ تو مسیح کے دونوں بیانات میں اختلاف نہیں ہے، آپ نے سمجھنے میں غلطی کی ہے۔ اچھا، پھر جو آپ نے کہا کہ وہ تخت جو ملے گا وہ تو داؤد کا تخت تھا، تو بھائی بائبل میں یہ بھی لکھا ہے کہ ہم یا غیر قوم اس وعدے میں شامل ہیں، ساری کی ساری ہم غیر قوم چاہے تھے، ہم اس وعدے میں شامل ہیں، اور جو ابراہیم کے ساتھ کیے گئے وعدے وہ ہمارے لیے بھی ہیں۔ اچھا، اسرائیل کے 12، اس کو کہا کہ 12 تختوں پر بیٹھ کر بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کا انصاف کرو گے۔ اب بات سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہاں پر بات کیا ہوگی ہے۔ ان کو یہ کہا گیا کہ جو مسیحیت کو قبول کرے گا اس کا یہ اعزاز ہے۔ بنی اسرائیل اپنے آپ کو ترم خان سمجھتے تھے، تو ایک جگہ نہیں، یہ تو کئی جگہ پر کہ تم بڑا فخر کرتے ہو کہ ہم ابراہیم کی اولاد سے ہیں، تو میں تو ان پتھروں سے بھی ابراہیم کے لیے اولاد پیدا کر سکتا ہوں، اور عدالت ابراہیم کے گھر سے شروع ہوگی، اسرائیلیوں سے، یہودیوں سے عدالت، سب سے پہلے ان کی عدالت ہوگی، اس لیے ان کو کہا گیا۔ ادروائز عدالت جو کمپلیٹ ہے وہ پوری دنیا کی ہے۔ آپ نے کہا جی ان میں تو 12 قبیلے جو تھے یا 12 شاگرد تھے، ان میں یہودہ بھی تھا، اس نے تو پھانسی لے لی، کیسے انصاف کرے گا؟ اور پھر میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ ایک ایک حوالہ پڑھتے ہیں، اگلی آئے چھوڑ دیتے ہیں۔ یہودہ اسکریوتی کی جگہ متتیہ نے لے لی تھی، وہ 12 شاگردوں میں شامل ہو گیا تھا، اور یہ ویسے ایک فریز ہے کہ 12 قبیلوں کا انصاف کرو گے، 12 لوگ شاگرد، صرف 12 ہی نہیں تھے، ہاں 12 مخصوص تھے، 70 بھی تھے، ان کے علاوہ خفیہ شاگرد بھی تھے۔ آپ نے کہا جی اس بات کی کیا گارنٹی کہ آپ جس مسیح کی بات کر رہے ہیں کیا وہ مسیح تھا؟ مطلب آپ
ہسٹوریکل فیکٹ کو ڈینائی کر رہے ہیں کہ 2000 سال پہلے جو مسیح آیا تھا وہ مسیح نہیں تھا، اور ہم 2000 سال سے جو مسیح کو مان رہے ہیں ہم بے وقوفی ہیں، اندھے ہیں، ہمیں کسی بات کا پتہ نہیں. تو یہ اعتراض تو آپ پہ بھی وارد ہوتا ہے کہ اگر دنیا کے سینٹر میں ایک دنیا کی بہت بڑی تہذیب کو غلطی لگ گئی تو عرب جہاں پر بدو رہتے تھے ان کی اطلاع پہ آپ کیسے یقین کر سکتے ہیں کہ جو آنے والی شخصیت تھی وہ حضور ہی تھے؟ یہ تو آپ پہ بھی اعتراض وارد ہوتا ہے کہ اگر آپ ہسٹری پہ شک کرتے ہیں. بلکہ جو شخص ہسٹری پہ شک کرتا ہے اس کو اپنی ڈیٹ آف برتھ کا بھی پھر یقین نہیں ہوتا، اس کو اس پہ بھی شک کرنا چاہیے کہ میں تو اس وقت ہوش میں نہیں تھا. آپ نے کہا جی کہ لوکا نے تحقیق کر کے لکھا تو الہام کدھر گیا؟ دیکھیں آپ سارے جو شاگرد تھے وہ الہام سے لکھ رہے تھے، اور قرآن مجید کی المائدہ کی 111 آیت میں لکھا کہ حواریوں پر وحی نازل ہوتی تھی. آپ قرآن کی مخالفت کرتے ہیں جب آپ یہ بات کرتے ہیں، اور قرآن میں یہ بھی لکھا ہے کہ جو شاگرد انطاکیہ گئے تھے انہوں نے کہا کہ جب ان کی بات نہیں مانی ان پہ عذاب وغیرہ، ایسی بات بھی ہے. بہرحال تحقیق جب کہتا ہے لوکا کہ میں تحقیق کر کے لکھ رہا ہوں تو اس لیے کر رہا تھا کہ ایونٹ چھوٹا نہیں ہے، دنیا کا سب سے بڑا ایونٹ تھا کہ خدا انسانی تاریخ میں انسان بن کے داخل ہو گیا، اس لیے اس کی تحقیق اس نے سمجھا کہ میں سمجھیں کہ زیادہ شور ہو کے لکھ دوں. الہام کا انکار نہیں ہے اس بات کا. آپ نے کہا کچھ ایپوکریفل کتابیں بھی بیچ میں شامل کر لی ہیں، تو ہم نے نہیں کی، ہم نے 66 کتابیں ان کی پوری چھان پھٹک کی ہے، ہم نے ایپوکریفل کتابیں شامل نہیں کی. البتہ قرآن کے اندر ایپوکریفل کتابوں کا مواد شامل ہے، مثلا یہ گاسپل آف انفینسی کے اندر یہ جو گہوارے کے اندر مسیح نے بات کی یہ وہاں سے لیا گیا، اور جو کوے نے دوسرے کوے کو دفن کیا یہ بھی ایپوکریفل کتابوں سے لیا گیا. ہمیں ہم پر اعتراض کرنے سے پہلے بہتر ہے کہ آپ پہلے اپنا مواد اچھی طرح چیک کریں پھر ہمیں بتائیں. آپ نے کہا ارشاد اعظم کے صرف 2 جگہ حوالے ہیں، چاروں اناجیل میں ارشاد اعظم ہے کہ جہاں ہر جگہ انجیل کی منادی کی جائے گی، پس تم جا کر سب قوموں کو. آپ نے کہا کہ وہ مرکز کا آپ نے کہا کہ کسی ٹیکسٹ کے اندر یہ موجود نہیں ہے، یہ بھی ریڈ ہیرنگ ہے، یہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے. کرسچل ٹیکسچل کرٹیسزم ہمارا ٹاپک نہیں ہے. اگر ہم اس پہ بات کریں تو بھائی پھر میں کہوں کہ آیت الرجم کدھر گئی ہے، وہ کدھر، جو آیتیں بکری کھا گئی وہ کدھر ہے، بیسیوں باتیں جو آیتیں حضور بھول گئے تھے وہ کیوں نہیں ہے، یہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے. اچھا تو یہ ریڈ ہیرنگ کے اندر آتا ہے. ہاں ایک اور بات آپ نے کہی کہ ارشاد اعظم پر شاگردوں نے تو عمل نہیں کیا. آپ چونکہ ملتے ہیں بدتی فرقوں سے جو کرسچن کے ہیں ان سے ملتے ہیں، وہ آپ کو اس قسم کی باتیں بتا دیتے ہیں. آپ کسی معتبر فرقے والے کرسچن سے ملے وہ آپ کو ایمانیات بتائے. جب شاگرد یہ کہہ رہے تھے کہ مسیح یسو کے نام سے بپتسمہ لو تو آپ سمجھنے کی کوشش کریں وہ کن سے مخاطب تھے. وہ یہودیوں سے مخاطب تھے جو باپ کو تو آلریڈی مان رہے ہیں، اب ان کو کہا جائے جی پہلے آپ یہوا کو مانے، وہ کہیں گے ہم تو پہلے سے مان رہے ہیں. اور ان کو کہا کہ آپ مسیح کو مانو، کیونکہ وہ انکار مسیح کا کر رہے تھے. مسیح کو جب مانو گے، ایمان لاؤ گے، تو تیسری بات آگے لکھی ہے روح القدس تم کو انعام میں مل جائے گا. باپ بیٹا روح القدس تینوں وہ پورے کر رہے تھے. تو ایک جگہ پر جہاں انہوں نے بپتسمہ سامریوں کو دیا تو وہاں پر انہوں نے یسوع کے نام پہ بپتسمہ دیا، روح القدس کا بیچ میں ذکر ہی نہیں تھا. یروشلم کونسل کے 2 معتبر بندے آ گئے تھے، انہوں نے اس کی کریکشن کی تھی. پورا پڑھا کریں آپ. ہاں کیسر نے مرزم شماری کی تو آپ نے مسیح یسو کا جو ہے کہ ساری دنیا میں جا کے انجیل کی منادی کرو، اس کا آپ نے ثبوت دیا کیسر کے بیان سے. بھائی اس نے جو لیٹر نکالا تھا اس پہ جو لکھا، اس کا آپ مجھے کیا کہہ رہے ہیں؟ بائبل کا یا بائبل کے مصنفین کا تو صرف اتنا فرض تھا کہ اس کا جو لیٹر تھا اس کا انہوں نے اس کو لکھ دیا کہ یہ اس نے حکم جاری کیا تھا. وہ حکم غلط تھا، صحیح تھا، یہ نہیں ہے. اب میں آپ کو کہوں کہ سلیمان نے ملکہ بلقیس کو خط لکھا تھا تو میں کہوں جی اس خط میں تو بسم اللہ الرحمن کیوں لکھا، یہ تو اسلام کا بنتا. میرا اعتراض بھائی آپ نے خط کوٹ کر دیا، ٹھیک ہے. آپ نے کہا جی عہد نامہ قدیم کا خدا کمزور ہے.
یہ سوال تو مجھے اتنا آپ کا سمجھ نہیں آیا کہ خدا آپ کیسے کہہ رہے ہیں کمزور ہے. تو میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ قرآن کا خدا جو ہے اس کو کئی چیزوں کا پتہ نہیں لگتا. اس نے پوچھا موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے, اور بھی باتیں بہت ساری ہیں. اچھا, خدا ملول ہوا, یہ ٹیکسٹ کو آپ نے سمجھا نہیں ہے اور نہ آپ نے سمجھنے کی کوشش کرنی ہے کہ کیوں خدا ملول ہوا تھا. آپ کو اس واقعے کا نہیں پتہ کیوں ملول ہوا. فرشتے انسانی شکل میں آگے انسان بن کے اور انسانی عورتوں سے انہوں نے سیکس کیا اور ایک مخلوط نسل بن گئی جو اس زمانے کے جنات اور جو اس زمانے کے سورما جو 14-14 فٹ کے جو 26-26 فٹ کے نوجوان تھے وہ بن گئے تھے. اس نسل کو تباہ کرنا بھی ضروری تھا کیونکہ انسان اور فرشتوں کی مخلوط نسل تھی. وہاں پہ خدا نے کہا کہ میں ملول ہوا. تو خدا پاکستانی نہیں تھا کہ جی ایک غلط سی جگہ پہ کہتے درخت اگ گیا تو کوئی بات نہیں, اگنے دو, ہم اس کی چھاؤں میں بیٹھیں گے. خدا ایسا نہیں تھا, اس نے اس کا نوٹس لیا, لینا چاہیے تھا اور ان کو تباہ کر دیا. ہاں جی, پھر آپ نے کہا کہ مسیح نے اینڈ میں کہہ دیا تھا تلوار خریدو. مسیح نے ان کو چیلنج بتایا تھا کہ ابھی میں تمہارے ساتھ ہوں لیکن میرے بعد حالات مختلف ہوں گے, اور تاریخ بتاتی ہے کہ 3 صدیوں میں حالات مختلف تھے. اس چیلنج کے لیے اپنے آپ کو تیار کرو. لٹرلی یہ نہیں کہا کہ تلوار چلاؤ. اگر لٹرلی یہ ہوتا تو شاگرد بہتر سمجھتے تھے. مجھے آپ کسی 12 شاگردوں میں سے جہاں جہاں وہ گئے ہیں مجھے بتا دیں کہ کسی شاگرد نے تلوار نکالی تھی, کسی نے تلوار نہیں استعمال کی. انہوں نے زبان سے پریچ کیا ہے تاریخ کے اندر. اور جن خطوں میں آپ کو کرسچینٹی نظر آتی ہے بشمول پاکستان, ٹھیک ہے انگریز بعد میں آئے ہیں لیکن پہلی صدی میں ان شاگردوں کی وجہ سے جو مسیحیت پھیلی تھی پاکستان میں اس کے نشانات ملتے ہیں. تو ایک اور حوالہ آپ نے دے دیا کہ آخر میں ہاں مسیح نے کہا کہ بھی ان کو میرے سامنے لا کر قتل کرو. یہ روز قیامت کے بارے میں الفاظ شاید یہ لکھ دیا کہ قتل کرو تو آپ کو عجیب لگا. بھئی آپ مختلف باتیں کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں اس کو میں گولیوں سے بھون دوں گا, میں اس کا سینہ چھلنی کر دوں گا, میں اس کو قتل کر دوں گا, میں اس کا سر تن سے جدا کر دوں گا. بات سزا کی ہے, اینڈ میں تو سزا دینی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اینڈ میں جب انہوں نے عدالت کرنی ہے تو سزا نہ دیں؟ دینی ہے سزا. بہرحال جو معافی کے قابل ہیں وہ ان کو معاف بھی کریں گے اور بھیڑیوں کو, بھیڑ کو اور بکری کو الگ الگ کریں گے. خروج کا آپ نے حوالہ دیا کہ یہ خدا کیسا کہ کہتا میں تیسری اور چوتھی نسل تک سزا دوں گا. آپ کو پتہ ہے کہ شرک جو ہے یہ ناقابل معافی جرم ہے. یہ اس کے بارے میں کہا گیا کہ جو شرک کرے گا جو میرے علاوہ کسی اور معبود کو مانے گا میں تیسری اور چوتھی پشت تک سزا دیتا ہوں کیونکہ میں غیور خدا ہوں. اور یہ جو شرک کا بھی آپ بہت زیادہ پروپیگنڈا کرتے ہیں, یہ بائبل کی بات ہے بھائی. وہاں پہ کہا تھا اس نے تو ٹھیک ہے, وہ خدا ہے, اس نے وہ شرک نہیں پسند کرتا. انجیر کے درخت پر آپ کہہ رہے ہیں کہ مسیح کو بھوک لگی اور اس کو کچھ ملا نہیں تو اس نے لعنت کر دی. یہ بات نہیں تھی, مسیح بھوک کی وجہ سے نہیں گئے تھے. مسیح کی تعلیمات کو آپ کہیں 3 سال بیٹھ کے ٹھیک طریقے سے پہلے پڑھ لیں اور سمجھ لیں, یہ میرا ہمدردانہ مشورہ. مسیح کوئی بھی لیسن دینے کے لیے سٹیج سیٹ کرتے تھے. انہوں نے سٹیج سیٹ کیا تھا کہ شاگردوں کو ایک لیسن سمجھانا تھا. اس لیے کھجور پر جب اس پر انجیر پر جب درخت پھل نہیں تھا تو اس پہ لعنت کی. 3-4 دن کے بعد واپس آئے تو شاگردوں نے کہا استاد وہ درخت سوکھ گیا. یہی بات مسیح یسوع کو ان کو سمجھانا چاہتے تھے کہ جو درخت پھل نہیں لاتا وہ کاٹا اور آگ میں ڈالا جاتا ہے. یہ انسان کے بارے میں اور جگہ بھی ہے کہ اب تو درختوں کی جڑوں پر کلہاڑا رکھا ہے, جو درخت اچھا پھل نہیں لاتا کاٹا اور آگ میں ڈالا. یہ انسان کے بارے میں, انسانوں کے آگے اگر آپ کی زندگی میں پھل نہیں ہے, ٹائی شائی میری طرح لگائی ہے لیکن زندگی میں پھل نہیں ہے تو بے فائدہ ہے. یہ بات تھی. تو وہ مسیح یسوع کا ایک طریقہ کار ہے. اور بھی 20 ایسی مثالیں ہیں کہ انہوں نے, آپ کہتے ہیں آپ کا خدا لاچار تھا کہ مر گیا, لوگوں نے اس کو پکڑ کے. وہ ایک شعر میں سنایا کرتا ہوں کہ یوں تو ہم آگاہ تھے صیاد کی تدبیر سے, ہم اسیر دامِ گل اپنی خوشی سے ہو گئے. یہ الہی منصوبہ تھا. بائبل کہتی ہے کہ مسیح ازل سے ذبح کیا ہوا بر رہا. وہ اس منصوبے کے لیے آیا تھا, اس نے وہ موت مانگ کر مانگی تھی, وہ خود اپنے قدموں پر چل کر کوہ کلوری پر گیا تھا. تو یہ نہیں ہے, پلاتوس کو یسوع مسیح نے کہہ دیا کہ تو
بڑا ترم خان نہ بن، یہ حکم اگر آسمان سے تجھے نہ ملتا تو تیری کیا ضرورت. یہ مسیح اپنے منصوبے کے تحت یہ سب کچھ کر رہا تھا. مسیح ہماری خاطر لانتی بنا. یہ تو آپ نے پچھلی دفعہ بھی یہی بات کر دی تھی اور ابھی حکیم عمران صاحب نے بھی یہی بات کر دی کہ مسیح ہماری خاطر لانتی بنا. دیکھیں مسیح نے کیا کیا، یا تو آپ بولیں کہ اس نے کوئی انتہائی برا کام کیا اور وہ ڈیڈ ہینڈڈ پکڑا گیا، اس کو سزا ملی، تو پھر تو ہمارے لیے شرم کی بات ہے. حاکم وقت نے اس پر مقدمہ چلا کر کہا تھا کہ میں اس شخص میں کوئی جرم نہیں پاتا، تو پھر جب وہ مقدمے میں بے گناہ ٹھہرا تو یہ کفارے کی موت ہے، یاد رکھیں. تو یہ اس نے جو ظلم سہا اور سر پہ کانٹوں کا تاج، اس کا مذاق اڑایا گیا، یہ ہمیں نجات دینے کے لیے، ہمیں اس سزا سے چھڑانے کے لیے انہوں نے کیا تھا. ہمارے لیے تو ان کی بہت زیادہ قدر و منزلت ہے، لیکن بہرحال آپ اس کو ایسا ہی سمجھتے ہیں. ہاں ایک بات فیکٹ یہی ہے کہ ان کو صلیب دیا گیا، اور صلیب کی جو موت ہے وہ کوئی اتنی خوبصورت موت یا کیا کہتے ہیں کوئی طلب کرنے والی موت نہیں تھی، لیکن کفارے کے لیے قربانی ضرور کیا. ہاں جی آپ نے کہا کہ آپ کے پاس تو پادری شفیق کا نام لے کر آپ نے کہہ دیا ان کے پاس تو رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہے، تو یہ پنکھا ایک جگہ سے دوسری جگہ ہٹا دیں ایمان کی وجہ سے. آپ ڈیبیٹ کے بعد مجھے ٹائم دے دیں، 15 منٹ لگے کہ میں کھول کے ادھر لگا سکتا ہوں جو چیز میں خود لگا سکتا ہوں، اس کے لیے میرے ایمان کا کیوں ٹیسٹ کر رہے ہیں؟ ہاں کوئی سچویشن بن جائے، سچویشن بن جائے تو رائی کے دانے کے برابر کیا، ہو سکتا ہے اس سے زیادہ ایمان کا اظہار کر دوں میں. ہاں ایک منٹ ایک منٹ، میرا ختم نہیں ہوا کام. اچھا آپ نے کہا جی کہ قتل کا بڑا حکم ہے، تو سورہ بقرہ کی آپ کے سورہ بقرہ کا فقرہ نمبر 216، اس میں لکھا کہ قتال تمہارے لیے فرض کر دیا گیا. اب اس قتال کے اندر کوئی وضاحت نہیں ہے کہ کس کو چھوڑنا کس کو کرنا، پورا لکھا ہوا. اور سورہ توبہ تو بھری ہوئی ہے قتل و غارت سے، اس لیے شروع بسم اللہ سے بھی نہیں کیا گیا کیونکہ قتل کرنا تھا، اس لیے اس کے شروع میں بسم اللہ نہیں ڈالا. اور سورہ توبہ کی 5 آیت کہ کافر جہاں مل جائے، ذرا یہ مہینے امن کے ہیں یہ ذرا گزر لینے دو، بعد میں ان کو پکڑو، جہاں بھی ملے ان کی گھات میں بیٹھو، ان کی انگلیاں کاٹو، گردنیں کاٹو، سب لکھا ہوا سارا. 29 آیت میں بھی یہ لکھا سورہ توبہ کی. بلکہ سورہ توبہ تو پڑھنے والی ہے، اگر آپ ہمارا جائزہ لے رہے ہیں تو پوری آپ سورہ پڑھ لیں. اس کی 30 آیت میں تو یہ بھی لکھا ہے کہ کرسچن اور یہودی دونوں واجب القتل ہیں، کافر ہیں، کیونکہ دونوں خدا کا بیٹا کہتے ہیں. اچھا ہم تو خدا کا بیٹا کہتے ہیں مسیح کو، لیکن ان معنوں میں نہیں کہتے جن معنوں میں آپ سمجھتے ہیں. یہودیوں کی کسی کتاب سے مجھے آپ دکھا دیں کہ وہ بھی کسی کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں، آپ میرے باپ، آپ میرے استاد، کہیں یہودیوں کی کتاب سے آپ مجھے دکھا دیجئے گا. تو آپ نے وہ باتیں بھی لکھ دی ہیں جو دنیا کرتی بھی نہیں ہے، لیکن لکھو لکھو لکھ جو رہے ہیں تو چلو لکھ دو بھائی، عالمگیر ثابت کرنا نا، ایسے نہیں عالمگیر مذہب ثابت ہوتا. اچھا بیوی کو، اچھا آپ نے ایک الزام لگا دیا کہ مسیح تو مرد ہی نہیں تھے، انہوں نے شادی نہیں کی، تو مجھے معاف کر دیجئے گا اب کہ حضور نے تو شادیاں کی 11 کی یا اس سے زیادہ کی. بات یہ ہے کہ دونوں کا مشن فرق تھا بھائی، مسیح کا مشن شادیاں کرنا تھا ہی نہیں ہے. مجھے بتا دیں کہیں آتے ہی انہوں نے بولا کہ مجھے جو سب سے زیادہ چیزیں پسند ہیں وہ عطر ہے، گھوڑا ہے، عورت ہے، اس قسم کی انہوں نے بات نہیں کی، ان کا مشن ہی فرق تھا. اس لیے انہوں نے اپنے مشن پہ کام کیا اور ہم بھی ان کے مشن پہ کام کر رہے ہیں. شادیوں والے مشن کے آپ کو اور بڑے لوگ مل جائیں گے. بیوی دوسری چھوڑ دینا، اس سے کرنا، دوسری سے کرنا، زنا کے مترادف ہے. تو بھائی انہوں نے آئیڈیل لائف گزارنے کے لیے اصول بتایا ہے کہ وفاداری کا عہد تادم مرگ نبھانا ہے، آپ سمجھنے کی کوشش کریں. دوسری بات کہ ہم اس بات کے پابند نہیں ہیں کہ ہم اسلامک تھیالوجی کو اڈاپٹ کریں کہ نہیں آپ مرچ زیادہ ڈال دیے تو اب دے دو طلاق، کوئی فرق نہیں پڑتا، میکے 5 دن کا کہہ کے گئی تھی 10 دن رہ کے اب دے دو طلاق، ہمارے نہیں ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ اس عہد کو نبھانا ہے کیونکہ ہماری شادی میاں بیوی صرف وہ دو پارٹنر نہیں ہیں، ایک تیسری شخصیت ہے، وہ خدا کی ذات ہے، اور ان دونوں کے درمیان سوشل کانٹریکٹ نہیں بلکہ ایک عہد ہے، ہم اس کی بہت قدر کرتے ہیں.
یہ زنا کا جرمانہ بھی جو آپ نے مسکال کا حساب کر لیا تو میرے بھائی یہ حساب ایسے نہیں ہوتا، یہ کسی اکانومسٹ کو بلائیں آپ، یہ اس زمانے میں یہ تھا، آج اس کی قیمت بہت زیادہ ہوگی۔ اچھا، اور دوسری بات ہے کہ اس کو اگر ماں باپ نہیں مانتے، ان کی رضامندی کے ساتھ شادی کرنی ہے، اگر نہیں مانتے تو پھر اس کی سزا ہے۔ یہ جرمانہ اس صورت میں ہے جب وہ اگر ایگری کر جاتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، تھوڑا بہت جرمانہ بھی دے دو لیکن اس کو سزا بھی ملے، لیکن شادی ہو جائے، لیکن باپ کی رضامندی کے ساتھ ہے، نہیں ہے تو پھر اس کو سزا ملے گی۔ عورت کا آپ نے کہا کہ کلیسیا کے اندر بولنا شرمناک ہے، یہ بھی آپ، یہ کرنتھس کی کلیسیا کو لکھا تھا، وہاں پہ چونکہ جو رومی مذاہب تھے، یونانی مذاہب تھے، ان کے مندروں میں عورتیں زیادہ ہوتی تھیں اور عورتوں کے ساتھ سیکس کرنا ان کی مذہبی رسم تھی، وہ اس کو جائز سمجھتے تھے۔ اب چونکہ رومی یونانی سب کرسچن ہو رہے تھے، اس ایریے کے اندر اگر چرچ نیا بنا ہے تو عورتوں کو یہ انسٹرکشن دی گئی کہ آپ لو پروفائل میں رہیں، لیکن عالمگیر حکم یہ نہیں، عالمگیر حکم غلطیوں کے اندر ہے کہ اب کوئی فرق نہیں ہے، عورت اور مرد میں کوئی فرق نہیں، غیر قوم اور یہودی میں کوئی فرق نہیں، سب ایک ہیں بشرطے کہ وہ مسیح کو قبول کریں۔ آپ نے میرا حوالہ دے دیا کہ آپ نے بھی رپورٹ تو درج کرا دی، مسیح کی تعلیم پر عمل نہیں کیا، میں نے عمل کیا ہے، میں نے رپورٹ درج اس لیے کرائی ہے کہ وہ میری چیزوں کو کوئی مس یوز نہ کرے، ایف آئی آر کا انہوں نے کہا کل لائیں، میں نے ایف آئی آر نہیں کٹائی ان پہ۔ پترس نے کان اڑا دیا، جی تو مسیح کی تعلیم پہ عمل نہیں کیا۔ پترس پہلے ایک جہادی تنظیم میں تھا، یہ جہادی تنظیم آپ کی کوئی نئی نہیں ہے، یہ بڑی دیر سے چل رہی ہے، اس لیے وہ تلوار بھی اس کے پاس ہی تھی، مسیح نے اس کو کہا اپنی تلوار میان میں کر، جو لوگ تلوار سے قتل کرتے ہیں وہ تلوار ہی سے قتل کیے جائیں گے، یہ نہیں آپ نے پڑھ کے، یہ پڑھ کے سنانا چاہیے تھا، یہ عالمگیر بات تھی۔ اچھا، لیکن بہرحال مسیح یسو نے کہا کہ اپنی تلوار میان میں کر، مسیح نے منع کیا، اور ہمیں کہیں بھی مسیح یسو کے شاگردوں کی زندگی جب ہم پڑھتے ہیں تو کہیں نظر نہیں آتا کہ انہوں نے تلوار چلائی ہو یا تلوار سے کسی کو کرسچن بنایا ہو۔ پناہ کا شہر آپ نے کہا کہ حوالہ نہیں دیا، وہ ٹائم کا مسئلہ آتا ہے اس لیے میں جلدی جلدی بتا دیتا ہوں، لیکن وہ چیزیں بائبل میں یا کہیں بھی جو حوالہ دیا موجود ہوتی ہیں، آپ چیلنج کر دیں جی یہ حوالہ تو ہے ہی نہیں، آپ نے اپنے دل سے بات بنائی ہے، تو پھر ہم ڈبیٹ چھوڑ دیں گے، میں وہی حوالہ ہی نکال دوں گا تاکہ آپ کی میں منشا پوری کر سکوں۔ بھائی یشوا 20 باب پورا پڑھیں آپ تو آپ کو مل جائے گا پناہ کے شہر۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پادری صاحب نے کچھ باتیں تو میرے ذمہ لگا دی ہیں جو میں نے کہیں نہیں، مثال کے طور پر جب میں نے جناب مسیح کے کریکٹر کی بات کی تھی جو انہوں نے کی تھی، تو میں نے اس پر جو تبصرہ کیا تھا، اب اس کے جواب میں جو انہوں نے بات کی ہے کہ آپ نے یہ کہا ہے کہ یسوع تو مرد ہی نہیں تھا، نہیں جی یہاں پر ساری مجلس موجود ہے، کیا میں نے یہ جملہ بولا تھا؟ ریکارڈنگ بھی موجود ہے، نہیں یہ مرد جو ہوتے ہیں وہ شادی نہ کرے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مرد نہیں ہوتے، یہ جو میں نے کہا ہے آپ اس تک رہے نا، یہ تو آپ کا الزام، یعنی نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے میرے ذمہ وہ الفاظ لگائے جو میں نے نہیں کہے، اب سارے گواہ ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ تو بات ان کی غلط ثابت ہو گئی۔ اچھا، پھر انہوں نے جو بات کی ہے کہ عدم تشدد کا نظریہ جو ہے وہ پیش کیا ہے، اور قرآن مجید جو ہے وہ جہاد کا حکم دیتا ہے، قتل و غارت کرو، یہ کرو، وہ کرو، مجھے تو انہوں نے مشورہ دے دیا کہ 3 سال تک آپ بیٹھ کر جو ہے وہ بائبل پڑھیں، تو میں ان کو جو ہے کہتا ہوں کہ صرف آپ 1 منٹ کے لیے سورۃ الممتحنہ کی آیت جو اگر وہ پڑھ لیتے کہ جس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ان لوگوں کے ساتھ نیکی کرنے سے نہیں روکتا، نہ انصاف کرنے سے روکتا ہے جنہوں نے نہ تمہارے دین کے اندر تمہاری مخالفت کی ہے، لڑائی کی ہے، اور نہ ہی تمہیں تمہارے گھروں سے نکالا ہے۔ یعنی یہ جو لڑائی کے معاملات ہیں، جیسا کہ ابھی انہوں نے پترس کے حوالے سے پیش کی کہ جناب مسیح نے جو عالمگیر دیا کہ تلوار سے وہ قتل ہوتا ہے جو تلوار چلاتا ہے، تو اسلام نے جو جہاد کا نظریہ دیا ہے وہ ان لوگوں کے خلاف ہے جو آگے سے لڑائی کرتے ہیں، جو مسلمانوں پر ظلم کرتے ہیں۔ سورۃ الممتحنہ کے اندر اگر آپ آیت نمبر 8 پڑھ لیتے تو آپ کو یہ اعتراض کرنے کی ضرورت نہ پڑتی۔ باقی رہ گیا شہر پناہ کو، انہوں نے بڑا جو ہے وہ ہوا دیا، حالانکہ میرا سوال
حوالے کا تھا یہ کہ آپ کون سا حوالہ دیتے ہیں، یہ نہیں کہ مجھے پتا نہیں تھا کہ حوالہ کہاں پر ہے، آپ چیلنج کر دیں، خام خواہ جو ہے وہ اس طرف بات کو لے کر جا رہے ہیں۔ تو پناہ کی بات تو قرآن مجید کے اندر بھی موجود ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بھی فرمایا ہے کہ وَإِن اسْتَجَارَ کا احد مِنَ الْمُشْرِكِينَ، اگر کوئی مشرک تم سے پناہ مانگے تو اس کو پناہ دو۔ پناہ کا مسئلہ تو قرآن مجید کے اندر بھی موجود ہے۔ تو اگر پناہ کی وجہ سے کوئی مذہب عالمگیر بنے گا کہ غیر مسلموں کو، غیر مذہب والوں کو پناہ دیتا ہے، تو وہ تو اسلام بھی دیتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام بھی عالمگیر مذہب بنتا ہے۔ اچھا جی، ابھی تو میں زیادہ وہ باتیں کروں گا، اپنے پاس رکھنا ہے ان کو، اپنے پاس رکھنا ہے ان کو، یہ شہر پناہ ہی ہے، حتیٰ کہ وہ اللہ کے کلام ہو۔ پھر تم نے ان کو وہاں پر پہنچانا ہے جہاں پر ان کو امن ملے۔ اچھا جی، انہوں نے ایک بات یہ کی کہ ہمارے مذہب میں باپ کا لفظ جو ہے وہ بولا جاتا ہے، جبکہ یہ محبت کی علامت ہے، ہوگا بھائی یہ محبت کی علامت، لیکن خدا کے لیے باپ کا لفظ بولنا یہ مشکوک ہے، اسی لیے قرآن مجید نے واضح طور پر اس کی نفی کی ہے۔ کیوں؟ کہ جب لفظ باپ بولا جائے گا تو تین چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں، باپ، اولاد اور بیوی۔ یہ لفظ جب بولا جائے گا ایک عام بندے کے سامنے کہ یہ باپ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے لیے تین چیزیں سامنے آئی ہیں، کہ یہ خود باپ ہے، اس کی کوئی اولاد بھی اور اس کی کوئی بیوی بھی ہوگی۔ جب ہم اللہ تعالیٰ کے لیے یہ لفظ بولیں گے، لفظ باپ، ایک عام بندہ، تو جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس مذہب کے اندر باپ کس کو کہتے ہیں، کہ خدا باپ ہے، وہ کہے گا اچھا اس کا مطلب اس کی بیوی بھی ہے، اس کا مطلب ہے اس کی اولاد بھی ہے۔ لیکن اسلام نے جو اللہ تعالیٰ کے لیے لفظ بولا ہے، اس کے لیے نہ تو اس کی جمع بن سکتی ہے، نہ اس کی کوئی مونس آتی ہے۔ لفظ اللہ بولا ہے اللہ تعالیٰ نے، اسلام نے لفظ اللہ بولا ہے، اب نہ تو اس کی جمع ہو سکتی ہے، نہ اس کی کوئی مونس ہو سکتی ہے، نہ اس کے اندر کوئی بیوی کا تصور ہے، نہ اس کے اندر کوئی اولاد کا تصور ہے۔ تو اسلام کا جو بتایا ہوا لفظ وہ اعلیٰ ہے بنسبت بلفظ باپ کے، کیونکہ اس کی جمع بھی آتی ہے باپوں، اس کی مونس مقابلے میں بھی آ جاتی ہے، ماں، بیوی، اولاد آ جاتی ہے۔ تو بہرحال یہ بائبل کا لفظ جو ہے یہ مشکوک ہے، اس لیے اسلام نے اس سے واضح طور پر منع کر دیا کہ اللہ کی تو اولاد ہی نہیں ہے، اللہ کی تو بیوی نہیں ہے، اس کی اولاد کہاں سے ہو سکتی ہے۔ خدا جو ہے وہ اپنے اور پرائے، نیک اور بد کے اندر جو ہے یکساں موازنہ کرتا ہے۔ یہ انہوں نے پیش کی کہ ہمارا مذہب جو ہے وہ سب کو برابری کے حقوق دیتا ہے، جبکہ اسلام کے اندر جو ہے صرف مسلمانوں کو کہا گیا کہ یہ اسلامی بھائی ہیں، دوسروں کے بارے میں یہ بات نہیں ہے۔ جبکہ میں نے سورۃ الممتحنہ کی آیت پیش کر دی کہ غیر مسلم جو دشمن نہیں ہیں، جو مسلمانوں کے دین کے مسئلے میں لڑائی نہیں کرتے، ان کو گھروں سے نہیں نکالتے، ان کے ساتھ انصاف کرنا ہے اور ان کے ساتھ نیکی کرنا ہے، یہ قرآن مجید کا اصول بتا دیا۔ جبکہ میں بائبل کے اندر آپ کو بتاتا ہوں جناب مسیح نے جو ہے وہ کیا کہا، اے ایفی کے بچوں، اے سانپ کے بچوں، اے احمقوں، کن کو کہا؟ جو ان کے مخالف تھے، جیسا کہ ابھی بادری صاحب نے بیان کیا اور مجھے کہا بھی کہ یہ تم نے پیش کیوں نہیں کی کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ بیٹوں کی روٹی کتوں کے آگے ڈالنا جو روا نہیں ہے، تو یہ خود ہی انہوں نے پیش کر دی ہے۔ میں نے اس لیے نہیں پیش کی تھی کہ آگے جا کر مجھے موقع ملے گا۔ تو جناب مسیح نے جو ہے وہ دوسروں کو کتے بھی کہا ہے، ایفی کے بچے، سانپ کے بچے بھی کہا ہے، احمقوں بھی کہا ہے۔ تو اب یہ کیسا ہے کہ وہ اپنے ماننے والوں کے اندر اور غیروں کے اندر جو ہے وہ برابری کرتے ہیں؟ یہ برابری ممکن ہی نہیں ہے۔ جناب مسیح نے جو بات کی ہے وہ بالکل صحیح کی ہے کہ مخالفین کو اور موافقین کو ایک درجے پر نہیں رکھا جاتا، یہ اسلام نے بھی یہی نظریہ دیا۔ آپ نے جو بات پیش کی ہے وہ عالمگیریت کے خلاف ہے۔ اب امریکہ کے خلاف کوئی ہو جائے تو کیا وہ اس کو بخشے گا؟ وہ اپنے موافق کیا ہے نا، انہوں نے ایسا کیا ہی نا، شام کے اندر کیا ہو رہا ہے، یا افغانستان کے اندر انہوں نے کیا کیا ہے، عراق کے اندر کیا کیا ہے، بڑے جو ٹرک ہمارے آئے تھے جی ان کا مدد کرنے کے لیے، یہ کرنے کے لیے، وہ کرنے کے لیے، تو کیا اسے عالمگیری ثابت ہوتی ہے؟ اگر ٹرک آئے تھے تو کیا انہوں نے حملے نہیں کیے؟ کیا ہماری طرف سے ٹرک نہیں جاتے؟
بلکہ ہمیں تو اجازت ہی نہیں دی جاتی. جب ہماری جماعت جو ہے وہ کہتی ہے جماعت الدعوہ کہ ہمیں اجازت دو ہم آپ کے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں, نہیں جی آپ نہ آئیں. بھئی اگر یہ بات ہے تو پھر تو ہم بھی یہ کام کرتے ہیں. اچھا یہ تو ہوئے وہ کام جو کہ اب وہ دنیا کے اندر جو اب ان کو طاقت ملی ہے اس لیے وہ کر رہے ہیں. تو جب ان کو طاقت نہیں تھی, مسلمان تھے, اس وقت کون کرتا تھا ان کے ساتھ تعاون؟ جب مسلمان دنیا کے اندر سپر پاور تھے, حکومت تھی مسلمانوں کی, تو اس وقت ان کے ساتھ تعاون کون کرتا تھا؟ اس وقت مسلمان کرتے تھے ان کے ساتھ جب ان کے ساتھ کوئی اس طرح کا مسئلہ ہو جاتا تھا. بلکہ امام ابن تیمیہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ دشمن نے مسلمان علاقے پر حملہ کیا اور قیدی بنا لیے مسلمان بھی اور وہاں کے رہنے والے عیسائی بھی, تو امام ابن تیمیہ وہاں پر گفتگو کرنے کے لیے, ان کو چھڑانے کے لیے, اس نے کہا کہ آپ مسلمان لے جاؤ. انہوں نے کہا نہیں, میں اپنے علاقے کے عیسائی بھی ساتھ لے کر جاؤں گا, پھر میں جاؤں گا. وہ یہ اگر آپ نے اس کو عالمگیریت کا نشانہ دلیل بنانی ہے تو ہمارے اندر بھی ہے بھائی, یہ تو پھر ہم بھی عالمگیر مذہب جو ہے ان کے اصول کے مطابق جو ہے وہ بن گئے ہیں. باقی انسانیت سکھائی ہے, بچوں کا احترام ہے. بھائی انسانیت تو اسلام بھی سکھاتا ہے, جیسا کہ میں نے وہ آیت پڑھ کر سنا دی ہے. بچوں کا احترام جو ہے وہ ٹھیک ہے, اسلام کے اندر بھی موجود ہے. اسی طرح جو ہے جی خدا نے جو ہے 613 قوانین دیے ہیں بائبل کے اندر, تو میں نے ان میں سے چند ایک قوانین جو ہے وہ بیان کیے ہیں, تو جو انہوں نے اس کی تاویل کیا وہ انشاءاللہ میں بات کرتا ہوں جب اس کی باری آتی ہے. مرتاد ہونے کے حوالے سے کہ جو ہمارے مذہب کے اندر آ جائے اگر وہ چلا جائے تو اس کو ہم قتل نہیں کرتے, اس کو اجازت ہے, تو کیا بائبل کے اندر مرتاد کی سزا قتل نہیں لکھی ہوئی؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے, حوالہ مل جاتا ہے اس کا. تو نہیں سارے کام چھوڑ کے چلیں جی. اچھا جی, تو یہ اگر اب دیکھیں اگر کوئی بندہ حکومت کے مخالف ہو جاتا ہے, قوانین کا انکار کرتا ہے, آئین کا انکار کرتا ہے, تو اس کو سزا کیا دی جائے گی؟ اب امریکہ کے اندر رہنے والا اگر جو ان کی اعلیٰ حکومت ہے اس کا انکار کر دے میں نہیں مانتا اس کو, تو کیا اس کو بخشیں گے؟ بغاوت کر دے اس کو بخشیں گے؟ کبھی بھی نہیں بخشیں گے. اور نہ ہی یہ قانون ہے دنیا کے اندر, عورت کو جو بری نظر سے دیکھنا ممنوع ہے, اس کو انہوں نے دلیل بنایا ہے عالمگیریت. بھائی یہ تو اسلام کے اندر بھی ہے, عورت کو بری نظر سے دیکھنا جو ہے وہ ہرگز غلط ہے, اس کی قطن جو ہے وہ اجازت نہیں ہے. باقی وہ عبادت کا, اچھا اسلام میں عورت کی گواہی جو ہے وہ عادی ہے, یہ انہوں نے دلیل بنائی ہے. بھائی وہ ایک مسئلے کے اندر ہے, کئی مسئلوں کے اندر جو ہے اکیلی عورت کی گواہی بھی مانی گئی ہے. سنن ابی داؤد کے اندر حدیث موجود ہے, ایک عورت نے آ کر کہا, ایک جوڑے کو دیکھا, اس نے دودھ پلایا ہوا تھا ایک مرد کو, اس نے جب گھر میں آ کر دیکھا تو اس نے جس لڑکی کے ساتھ شادی کی تھی اس کو بھی اس نے کہا میں نے تو تم دونوں کو دودھ پلایا ہوا ہے, تو تم تو آپس میں بہن بھی, تم میاں بیوی کیسے بن گئے؟ وہ نبی علیہ السلام کے پاس گیا, آپ نے فرمایا اس نے کہہ دیا ہے لہٰذا تم جدا ہو جاؤ. ایک عورت کی گواہی کے اوپر جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے. ایک اگر خاص شکل کے اندر کوئی بات ہو جائے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کلی قانون بن جاتا ہے, جیسا کہ خاص شکل کی بات انہوں نے بھی تسلیم کی ہے. شادی جو ہے وہ ایک ہونی چاہیے, یہ ایک آئیڈیل ہے. اب یہ آئیڈیل دیکھیں کہ بائبل کے جو انبیاء ہیں انہوں نے کتنی کتنی شادیاں کی ہیں. اچھا جن کو یہ کہتے ہیں جی عالمگیر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, قوموں کا باپ کہا گیا ہے, ان کی کتنی بیویاں تھیں؟ ٹھیک ہے, مرتاد کی سزا کا حوالہ تو یہ آ گیا جی, یہ کتاب استثناء ہے اور اس کا باب نمبر جو ہے وہ 13 اور فقرہ نمبر 6 سے شروع ہو جاتی ہے یہ بات. میں اس کو پڑھنا چاہتا ہوں, آپ پڑھ کے سنا دیو, تھوڑا جو پڑھ کے سنا دو. اور اگر تیرا بھائی یا تیری ماں کا بیٹا یا تیرا بیٹا یا بیٹی یا تیری ہم آگوش بیوی یا تیرا دوست جس کو تو اپنی جان کے برابر عزیز رکھتا ہے تجھ کو چپکے پھسلا کر کہے کہ چلو ہم اور دیوتاؤں کی پوجا کریں جن سے تو اور تیرے باپ دادا واقع بھی نہیں, یعنی ان لوگوں کے دیوتا جو تمہارے گردا گرد تیرے نزدیک رہتے ہیں یا تجھ سے زمین کے اس سرے سے اس سرے تک بسے ہوئے ہیں, تو تو اس کے ساتھ رضامند نہ ہونا اور نہ اس کی بات سننا, تو اس پر ترس بھی نہ کھانا اور نہ اس کی رعایت کرنا اور نہ اسے چھپانا, بلکہ تو اس کو ضرور قتل کرنا, اس کو قتل کرتے وقت پہلے تیرا ہاتھ اس پر پڑے, اس کے بعد سب قوم کا ہاتھ, اور تو اسے سنسار کرنا تاکہ وہ مر جائے کیونکہ اس نے تجھ کو خداون تیرے خدا سے جو تجھ کو ملک مصر, یعنی چلو جی اے آگے والا ٹھیک ہے جی چلیں ٹھیک ہے آپ جواب دیں چلیں کوئی بات نہیں, آپ میری بھی باری آئے گی ان شاء اللہ میں بتاؤں گا آپ کو. اچھا جی شادی جو ہے وہ ایک کریں گے, شادی جو ہے یہ آئیڈیل زندگی یعنی ایک کریں گے. انبیاء نے شادیاں کتنی کی ہیں جو بائبل کے اندر ہیں؟ ایک سے زیادہ کی ہیں,
اچھا جن کو یہ کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل کا باپ ہے حضرت یعقوب، ان کی کتنی بیویاں تھیں؟ چار بیویاں تھیں. حضرت ابراہیم کی جو بائبل کے مطابق تین بیویاں جو ہیں وہ ثابت ہوتی ہیں، حضرت داؤد کی ایک سے زیادہ تھیں، حضرت سلیمان کی بلکہ 700 بیویاں اور 300 حرمیں، یا 300 بیویاں تھیں 700 حرمیں تھیں، بہرحال یہ بہرحال یعنی ہزار تک جو ہے وہ بنتی ہیں. اچھا جی اور شادی کہتے ہیں یہ ایک آئیڈیل ہے. اب دنیا کی جو آبادی ہے عورتوں کے لحاظ سے وہ بڑھ گئی ہے، چلیں جی ہم آئیڈیل زندگی گزارتے ہیں، ہر بندہ ایک ایک شادی کرتا ہے، باقی عورتیں کدھر جائیں گی؟ باقی عورتوں کا نہیں نہیں، یہ انہوں نے کہا آئیڈیل ہے. آئیڈیل کا مطلب یہ ہے، آئیڈیل کا مطلب یہ ہے کہ اگر ساری دنیا اس پر عمل کرنا چاہے تو کر سکتی ہے. ساری دنیا کہتی ہم نے آئیڈیل زندگی گزارنی ہے، ساری دنیا ایک ایک بیوی کرتی ہے، جبکہ بائبل کے مطابق بیوی نہ کرنا آئیڈیل ہے. چلو وہ اس کو الگ بات کرتے ہیں، لیکن ایک ایک بیوی کر لی، جو باقی بچ گئی ہیں ان کا کیا بنے گا؟ وہ کدھر جائیں گی؟ ان کا کیا قصور ہے؟ یا تو وہ پھر بدکاری کرو، یعنی معاشرہ بگڑ جائے گا. ہر سمجھدار بندہ جو وہ سمجھتا ہے یہ ایک فطرتی چیز ہے، اس پر پابندی نہیں لگائی جا سکتی. اچھا جی مسیح کو ہم مانتے، مسیح نے جو ہے نا وہ دو حصے کیے ہیں دنیا کے، ایک ماننے والے اور نہ ماننے والے، جبکہ اسلام جو ہے وہ ایک مسلمان اور ایک دارالامان، دارالامان اور دارالحرب جو ہے، دارالاسلام یا دارالحرب جو ہے یہ نام دیتا ہے، حالانکہ یہ اسلام نے دیے ہوئے نہیں، یہ بعد میں علماء نے جو ہے وہ بیان کیے ہیں، قرآن اور حدیث کے اندر جو ہے وہ ایسی چیز نہیں ہے. لیکن یہ کن کے لیے ہے دارالحرب؟ یہ اسلام دو نہیں بناتا، تین بناتا ہے، یہ غلطی ہے ان لوگوں کی. اسلام دارالامان بھی بناتا ہے، دارالحرب بھی بناتا ہے، دارالدعویٰ بھی بناتا ہے، کہ جو دشمن ہیں ان کے ساتھ لڑائی کرنی ہے، جیسا کہ یہ فطرتی چیز ہے، دنیا کے اندر یہ قانون رائج ہے، نہ کہ ایک تھپڑ کھاؤ تو دوسرا بھی پیش کر دو، یہ قانون نہیں ہے دنیا کے اندر رائج. دارالدعویٰ، دارالامان یا دارالاسلام اور دارالحرب، جو دشمن ہیں ان کے ساتھ ظاہر ہے لڑائی کرنی ہے، جو دشمن نہیں ہے مسلمان ہیں ٹھیک ہے وہ دارالاسلام ہے. اب جو مسلمانوں کی مخالفت نہیں کرتے، مسلمانوں کو کہتے ٹھیک ہے بھائی تم رہو، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، تم اپنا دین پر عمل کرو، جیسا کہ سورۃ الممتحنہ کی آیت میں نے جو ہے وہ پیش کی ہے، اسلام نے جو ہے وہ تیسرا دار بھی بنایا ہے. اچھا حبشہ کے اندر جو ہے وہ عیسائی رہتے تھے، مسلمان وہاں پر ہجرت کر کے گئے، انہوں نے پناہ دی، انہوں نے مسلمانوں کی مخالف لوگوں کی بات نہیں سنی. آج تک حبشہ یعنی جس کو ایتھوپیا کہا جاتا ہے، وہاں پر مسلمانوں نے چڑھائی نہیں کی. کیوں؟ حالانکہ وہاں پر رہنے والے تو غیر مسلم تھے، وہاں پر کیوں نہیں انہوں نے لڑائی کی؟ وہاں پر کیوں نہیں جہاد کیا صحابہ نے؟ کیوں؟ اس لیے کہ وہ مسلمانوں کو جینے کا حق دے رہے تھے، اس لیے وہ تیسرا دار ہے. یہ آپ لوگوں کی غلط فہمی ہے، اسلام دو دار نہیں بناتا، تین بناتا ہے، اور یہی فطرتی چیز ہے. دشمن کا الگ ہوتا ہے مقام، دوست کا الگ ہوتا ہے، اور جو نہ دشمن اور نہ دوست ہوتا ہے اس کا الگ مقام ہوتا ہے. ٹھیک ہے وہ تیسرے نمبر پر ہے، وہ نہیں ہمیں بلاتا ہے یا ہمارے ساتھ تعلق نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں، وہ خود اپنی زندگی گزارے. اچھا جی دوست پادری صاحب نے کہا کہ اسلام کے اندر عورتوں کے لیے جو ہے وہ کچھ نہیں ہے، جبکہ قرآن مجید کے اندر جو ہے جو مرنے کے بعد مردوں کے لیے ہے وہ عورتوں کے لیے بھی ہے. اللہ تعالیٰ نے مردوں کا بھی ذکر کیا ہے، عورتوں کا بھی ذکر کیا ہے. دیکھیں یہ سورۃ الاحزاب ہے اور آیت نمبر جو ہے یہ 35 ہے. مسلمان مرد عورتیں، مومن مرد عورتیں، فرما بردار مرد عورتیں، یہ سارے مرد عورتوں کٹھا کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے فرمایا ہے کہ اللہ نے اعد اللہ لہم مغفرتا و اجرا عظیما، اللہ نے ان سب کے لیے جو ہے مغفرت اور اجر عظیم جو ہے وہ تیار کیا ہے. تو یہ کہتے ہیں جی یہ اسلام کے اندر جو ہے یہ عورتوں کے لیے کچھ نہیں ہے. تو جیسے انہوں نے مجھے مشورہ دیا ہے تو میں ان کو کہوں گا کہ آپ ایک منٹ جو ہے وہ اگر یہ آیت پڑھ لیتے تو آپ یہ اعتراض نہ کرتے. مجھے تو انہوں نے پھر بھی 3 سال کا ٹائم دیا ہے، میں ان کو صرف ایک منٹ کا دیتا. اچھا جی پھر انہوں نے بات کی کہ جنت کا نظریہ جو ہے وہ سر سید نے پیش کیا، بڑا عجیب ہے، غالب کا شعر بڑا. بھائی یہ تو ہمارے لیے حجت نہیں ہے، جنت کا جو نظریہ پیش کیا گیا ہے تو کیا وہ آپ کی بائبل کے اندر موجود نہیں ہے؟ اچھا نہیں سمجھا اس نے، ٹھیک ہے یہ بائبل جی جی ٹھیک ہے، لیکن وہ ہمارے لیے ظاہر ہے، وہ تو حجت نہیں ہے. غالب کا شعر ہمارے لیے، یہ نکالیں جی انجیل متی باب نمبر 19 اور فقرہ نمبر 29. اسی طرح جو ہے میں مکاشفہ سے آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں کہ جو جنت کا تصور اسلام کے اندر ہے اسی طرح کا جو ہے وہ بائبل کے اندر بھی ہے. یہ فرشتوں کی مانند ہوں گے،
یہ جو مکاشفہ باب دو فقرہ نمبر 7 میں جو غالب ہے، میں اسے اس زندگی کے درخت میں سے جو خدا کے فردوس میں ہے پھل کھانے کو دوں گا، یعنی جو فردوس جو بھی انہوں نے تفسیر کی ہے وہ جنت ہو یا اس کے علاوہ ہو، وہاں پر پھل ملیں گے، کھانا شانا ملے گا. اور جو انہوں نے شراب کی بات کی ہے تو قرآن مجید کے اندر ہی لکھا ہوا ہے شرابن طہورا ہوگی، وہ پاکیزہ ہوگی، یہ شراب نہیں ہوگی. خمر کا کہتے ہیں لفظ لکھا، یہ والی نشہ آور شراب نہیں ہوگی، وہ طہورا ہوگی بغیر نشے کے. بلکہ جو پینے والا قرآن کے اندر آتا ہے اس کو نہ تو چکر آئیں گے نہ وہ بہکے گا، وہ ایسی شراب ہوگی، یعنی وہ ایک میٹھا پانی ہوگا جو من پسند ہوگا، یہ والی شراب ہی. آپ نے اصل میں لفظ سے جو ہے وہ دھوکہ کھا لیا کہ شاید یہ دنیا والی شراب ہوگی، قرآن نے اس کی وضاحت کی ہے کہ اس سے نشہ نہیں ہوگا، وہ پاک ہوگی. باقی کھانے پینے کی چیزیں جو ہے وہ ملتی ہیں انجیل متی کا باب نمبر 19 اور فقرہ نمبر 29. اچھا یہ دیکھیں جناب مسیح کہتے ہیں، اور جس کسی نے گھروں یا بھائیوں یا بہنوں یا باپ یا ماں یا بچوں یا کھیتوں کو میرے نام کی خاطر چھوڑ دیا اس کو 100 گنا ملے گا اور ہمیشہ کی زندگی کا وارث ہوگا. آپ دیکھیں کہتے ہیں ہم نے محبت بانٹی ہے. جناب مسیح کہتے ہیں میرے نام کی خاطر اس نے باپ کو چھوڑ دیا، ماں کو چھوڑ دیا، بہنوں کو چھوڑ دیا، بیٹوں کو، اس کو جو ہے وہ میں جو ہے وہ وارث بناؤں گا اور اس کو 100 گنا ملے گا. ہاں جی ہمیں کہتے 70 ہو رہی ہیں، یہاں پر تو 100 مل رہی ہیں. یہاں پر جو چیز چھوڑے گا، جو چیز چھوڑے گا وہ 100 گنا ملے گی، 100 گنا ملے گی. وہ بیوی چھوڑے گا 100 ملیں گی، باپ چھوڑے گا 100 ملیں گے، ماں چھوڑے گا 100 ملیں گی. یہ لکھا ہوا ہے یہاں پر، یہ دیکھیں میں نے پڑھ کر سنا دی، ٹھیک ہے ظاہر ہے آپ اپنی باری کے اندر جو مرضی کریں. یہ بہرحال انجیل متی کے اندر جو ہے یہ چیز لکھی ہوئی ہے، اور یہ ایک فطرتی چیز ہے. پادری صاحب نے تو بات کر دی وہاں پر فرشتوں کی، میں نہیں دوں گے، یہ عالمگیری بات، یہ عالمگیری سے ہٹ کر ہے، کیونکہ ایک فطرتی چیز ہے کہ جب بندہ پرسکون ہوتا ہے نا پھر اس کو فطرتی اعتبار سے خواہش ہوتی ہے بیوی کی. جب بندہ وہاں پر جا کر جب بندہ پرسکون ہوگا فطرتی چیز ہے کہ اس کے لیے جو ہے اس چیز کی ضرورت ہے. یہاں پر بھی جب بندہ بالکل آرام سے ہوتا ہے، سکون سے ہوتا ہے نا، تو اس کی خواہش ہوتی ہے میرے پاس میری بیوی بھی ہو. تو جب وہ جنت ہی کون سی جہاں پر لطف نہ ہو بھائی، وہ کیسی پھر فردوس ہوئی، وہ کیسی جنت ہے. یہ ایک فطرتی چیز ہے، یہ ایک فطرتی چیز ہے، یہ فطرت کے خلاف نہیں ہے. عالمگیریت اس کے اندر ہے جو فطرت کے اندر ہوتی ہے، جیسا کہ میں نے بات بیان کر دی ہے. شادی پر خوش ہوتے ہیں یہ، تو وہاں پر خوش نہیں ہوں گے، وہاں پر خوش نہیں ہوں گے آپ. اچھا جی یہ جی کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں یہ ٹائم روک دیں. اچھا جی پادری صاحب نے جو یہاں پر باتیں کی ہیں اس باری کے اندر، اس کے اندر جو ہے وہ کہا ہے کہ سورہ بقرہ کے اندر ہے کہ مکے اور ارد گرد والوں کو ڈرائیں، یہ عربی زبان کے اندر صرف عربی بولنے والوں کے لیے ہے. بھائی یہ بات نہیں ہے قرآن مجید کے اندر کہ یہ صرف عربی بولنے والوں، یہ حسر ہے. عربی زبان کے اندر حسر کا لفظ آپ دکھا دیں تو پھر ٹھیک ہے، آپ کا اعتراض بنتا ہے. تو اسلام نے جو ہے قرآن مجید نے بتایا ہے ان کو بھی ڈرانا ہے، اور جیسے میں نے دوسری آیات پڑھائی ہیں ساری دنیا کے لیے بھی ہے، یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. مکے کو بھی ڈرانا ہے، مکے کے ارد گرد کے علاقے والوں کو بھی ڈرانا ہے. عربی کے اندر آیا ہے عربیوں کو ڈرانا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ غیر عربیوں کو نہیں ڈرانا، اس کا یہ مفہوم تو نہیں بنتا. مثلاً یہ ہمارے عرفان برق محمود بھائی جو ہے یہ تشریف لائے ہیں، مجھ سے پوچھتے ہیں یہ آپ کا بیٹا ہے، میرے یہ دو بیٹے سامنے بیٹھے ہوئے، یہ ایک کا پوچھتے ہیں یہ آپ کا بیٹا، میں کہتا ہوں یہ میرا بیٹا ہے، تو اس کا یہ مطلب نکلے گا کہ یہ میرا بیٹا نہیں ہے؟ یہ ہرگز نہیں نکلے گا. ہاں اگر میں یہ کہوں کہ میرا ایک ہی بیٹا ہے، حسر آ جائے گا، پھر اس کا یہ مطلب نکلتا ہے کہ یہ دوسرا میرا بیٹا نہیں ہے. تو یہاں پر حسر نہیں ہے میرے بھائی. آپ مجھے 3 سال کا کہہ رہے تھے، میں کہتا ہوں آپ میرے پاس 6 مہینے پڑھ لیں، یہ انشاءاللہ ساری باتیں جو ہیں وہ آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی. باقی رہ گیا انہوں نے کہا جی وہ خطوط جو بھیجے تھے ان کا متن نہیں آپ نے پڑھا، نکالیں جی بخاری شریف، وہ ہرقل کو جو خط بھیجا تھا اس کے اندر کیا لکھا ہے؟ اسلم تسلم جو تک اللہ اجرا کا مرات ہے، اسلام لیا محفوظ ہوگا اور اللہ تعالیٰ تجھے جو ہے وہ دورا اجر دے گا. وہاں پر تو 3 باتیں لکھی نہیں ہیں. کہتے ہیں جی ہر خط کے اندر جو وہ 3 باتیں لکھی ہوتی تھی، لیں جی یہ بخاری شریف ہے، اس میں مجھے یہ 3 باتیں، یہ خط نقل کیا ہو اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا، اس میں یہ 3 باتیں جو ہے وہ نکال کر دے دیں کہ یا اسلام لے آؤ، یا جزیہ دے دو، یا پھر قتل ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ.
ٹھیک ہے جی, یہ آپ کے سامنے اگر آپ ایک بات تو اس میں بھی لکھی ہوئی ہے نا, اور یہ سارے خطوط تو نہیں ہے نا, ایک خط آپ نے کہا ہے کہ سب خطوں کے اندر یہ بات ہوتی تھی, میں نے ایک پڑھ کر سنا دیا, باقی آپ لے آئیں بھائی. سنیں جی, جو ہمارے پاس ہے تو میرا دعویٰ. اچھا ایک بات بھی ہے, اچھا اس میں تو یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ خط بھیجا تھا, یہ تو دو باتیں ہو گئی. نہیں میں نے کہا ایک خط میں بھی اگر وہ تین باتیں ہیں تو میرا دعویٰ, تو آپ کا دعویٰ ہر خط کے اندر تھا. چلے وہ ایک خط لائیں, ٹھیک ہے. نبی علیہ السلام نے جو بادشاہوں کو خط لکھا تھا اس کے اندر یہ تین باتیں ہوتی تھیں, یہ ایک خط جو ہے پادری صاحب پیش کریں گے. انہوں نے ہر خط کی نفی کی تھی, میں نے پیش کر دیا ہے اس کے خلاف, میں نے بخاری شریف سے اس کے خلاف پیش کر دیا ہے, ان کی بات کی نفی ہو چکی ہے, گو کہ یہ ضد پر ہیں کوئی مسئلہ نہیں, لیکن میرا چیلنج ہے یہ بادشاہوں کو لکھا ہوا خط ایک پیش کریں جس کے اندر یہ تین باتیں لکھی ہوں, مسلمان ہو جاؤ یا جزیہ دو یا پھر قتل ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ. اچھا چلو لکھی بھی ہیں, میں آپ کی بات مان لوں گا کہ باقی لکھی ہوئی ہیں, یہ کون سا مسئلہ ہے؟ اچھا اس طرح بھی تسمہ لینا ٹھیک ہے ایک بات پر, ایک بات پر ٹھیک ہے, یہ آپ کا سیٹسفیکشن ہے نا, ہمارا تو نہیں ہے نا. میں آپ کی بات مان لوں گا, اس سے بڑی بات کیا کہ آپ نے جو بات کیا وہ نکل آئی, حالانکہ جو آپ نے بات کیا وہ نکلی نہیں ہے, میں نے بتا دیا. اچھا چلیں جی ایک منٹ کے لیے لیے تینوں باتیں لکھی بھی ہوں, تو جیسا میں نے قرآن مجید کی آیت پڑھ کر سنائی ہے کہ یہ ان کے لیے جو دشمن ہیں, جو دشمن نہیں ہیں ان کے ساتھ پیار کرنا ہے, ان کے ساتھ محبت کرنی ہے, ان کو دوست رکھنا ہے, اللہ تعالیٰ اس سے روکتا نہیں ہے. سورۃ الممتحنہ کی آیت پڑھ کر سنائی ہے میں نے, تو یہ خام خواہ جو ہر جگہ پر فٹ نہ کریں ان باتوں کو. اچھا جی یہ اب کہتے ہیں جی غیر اسرائیلیوں کی طرف جو ہے وہ جو نبی بھیجے یا نہیں گئے, تو اس کا ایک خاص پس منظر تھا. چلیں جی خاص پس منظر تھا, سوال یہ ہے جناب مسیح نے جھوٹ بولا تھا کہ سچ بولا تھا, سوال تو یہ بنتا ہے نا. خاص پس منظر ہو اگر جناب مسیح سب کے لیے تھے تو یہ کیوں کہا کہ میں دوسروں کے لیے بھیجا ہی نہیں گیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب مسیح نعوذ باللہ جھوٹ بول رہے ہیں. آپ کی بات کا تو نتیجہ یہ نکل رہا ہے, جو مرضی آپ سمجھ لیں, خاص پس منظر بھی ہو تو بندہ جھوٹ نہیں بولتا, وہاں پر بات ایسی کرتا ہے جس کے مفہوم جو ہے وہ اس کی طرف بھی بنتا ہو, وہ ایسی بات کرتا ہے جس کو توریہ کہا جاتا ہے, وہ ایسی بات کرتا ہے وہ, نہ کہ صریحاً جھوٹ بولتا ہے. تو اگر آپ والی بات مان لی جائے تو پھر جناب مسیح جو ہے وہ نعوذ باللہ جھوٹے ثابت ہوتے ہیں. اچھا جی وہ شاگرد جو بھائی بپتسمہ دیتے تھے, انہوں نے وہ خاص بات تھی, انہوں نے کہا تھا یسوع کے نام پر بپتسمہ لو, اور باپ کو تو وہ مانتے تھے, یسوع روح القدس تمہیں ملے گا. اچھا جناب مسیح نے یہ کہا تھا کہ جب ان کو بھیجا تھا تو یہ کہا تھا ان کو کہ تم جو ہے ایسے کرنا, ان کو کہا تھا باپ بیٹے روح القدس کے نام پر بپتسمہ دینا, یہ کہا تھا, یہ جملہ ہے, نہ کہ اس وقت یہ کہا تھا کہ تم روح القدس پاؤ گے, وہ اور جگہ پر کہا تھا, جس بات کو انہوں نے دلیل بنایا وہاں پر یہ چیز نہیں ہے. میں نے اس چیز کو پوائنٹ بنایا ہے, اس کا جواب نہیں دیا انہوں نے, میں نے پوائنٹ بنایا اس چیز کو کہ جو جناب مسیح نے بات کی تھی وہ انہوں نے اس موقع والی جو ہے وہ تسلیم نہیں کی انہوں نے, نہ ہی اس پر عمل کیا ہے. باقی کہتے ہیں جی اگر یسوع جو ہے وہ تاریخی اعتبار سے آپ اس کا انکار کر رہے ہیں, بھائی میں یسوع کا انکار نہیں کر رہا, مسیح کا انکار نہیں کر رہا, جناب مسیح کی زندگی ہم بھی مانتے ہیں, ان کو نبوت جو ملی ہم بھی مانتے ہیں, سارا کچھ مانتے ہیں, یہ جو زندگی اور جو آنے والی بات, اس کے درمیان جو آپ وہ 40 دن بتاتے ہیں نا کہ وہ مرنے کے بعد جی اٹھے اور 40 دنوں تک یہ نظر آتے رہے, میرا پوائنٹ اس کے اوپر تھا. آپ دیکھیں پادری صاحب کیسا کام کر رہے ہیں کہ میں نے جو پوائنٹ اٹھایا ہے اس کو نہیں چھیڑا, انہوں نے کہہ دیا کہ اس مسیح کا انکار کر رہا ہے, میں نے مسیح کا کب انکار, اگر میں انکار کر رہا ہوتا تو اتنے حوالے میں کیوں دیتا بھائی, یہ تو خام خواہ مطلب جو بات میں نے نہیں کی وہ میرے ذمہ ڈال رہے ہیں, آپ اس کا جواب دیں. یہ جو درمیانی 40 دن ہیں یہ بھائی کہاں سے آ گئے ہیں, اگر جناب مسیح نے نہ زندگی کے اندر وہ دعویٰ کیا ہے, جب دوبارہ آئیں گے نہ اس وقت ان کا وہ دعویٰ ہے اور نہ ہی ان کا وہ کام ہے, یہ درمیانی 40 دن کے اندر آخر کون سی دنیا کے اندر تبدیلی آ گئی کہ ان کو آ کر جو ہے یہ کہنا پڑا کہ نہیں بھائی ساری دنیا کی طرف جاؤ, یہ آخر کون سی, یہ کسی نے ان کے منہ سے بات جو ہے وہ کہلوائی ہے, یہ انہوں نے نہیں کی, ہم جناب مسیح کا انکار نہیں کر رہے. کہتے ہیں یہ اداس کر گئی تھی, سارا ماحول خراب ہے. 10 منٹ پاد صاحب کے ہیں اور 10 منٹ اس کے بعد خاور صاحب کے ہوں گے, اس کے بعد تین سوال مسلم سائڈ سے اگر کوئی ساتھی کرنا چاہیں گے تو اجازت ہوگی, اور اسی طرح مسیحی سائڈ سے بھی کوئی دوست کرنا چاہیں گے سوال تو ان کو اجازت ہوگی.
شکریہ جی. آپ نے کہا کہ عورتوں کو بھی وہ سب کچھ ملے گا جو جس کا مردوں سے وعدہ, حالانکہ یہ آپ نے غلط ایکسپلین کیا, وہاں اس کا یہ مطلب نہیں. اچھا چلو آپ مجھے بتا دیں, عورتیں حوروں کے ساتھ کیا کریں گی, ہوموسیکسویلٹی کریں گی, اور جو غلمان ملیں گی ان کا کیا کریں گی؟ یہ آپ نے پورا ایکسپلین نہیں کیا. اور مسیح یسو نے جی اس کو ڈانٹ دیا یا اس کو سانپ کے بچوں کہہ دیا, منافقوں کی مسیح یسو سرزنش کرتے تھے, اور تو وہ کرنی چاہیے اور کرنی چاہیے تھی, ٹھیک کیا انہوں نے. آپ نے کہا کہ انہوں نے 39 دنوں کے اندر یہ حکم دیا کہ پس تم جا کر سب قوموں میں انجیل کی منادی کرو. پاکستان والی تمثیل نہیں آپ نے پڑھی, اور جو بادشاہ کی ضیافت تھی آپ نے تمثیل نہیں پڑھی. بادشاہ کی ضیافت جب کی ہے تو بلائے ہوئے نہیں آئے, تو مسیح یسوع نے کہا کہ ہاں, بادشاہ نے کہا کہ جاؤ موڑوں پہ جاؤ, سڑکوں پہ جاؤ, سب کو لے آؤ بلا کے اور ضیافت میں شریک کرو. پاکستان والی تمثیل تو بڑی کلیئر تھی کہ یہ ان سے یہ لے کے پاکستان اب غیر قوم کے حوالے کر دیا جائے گا. اور اللہ کی آپ نے کہہ دیا کہ جناب نہ اس کی جمع ہوتی ہے نہ اس کی مونس ہوتی ہے, تو یہ اللہ کی مونس اللات اور عزیز جو اللہ کا دوسرا نام ہے اس کی مونس عزا, اور منان اللہ تعالیٰ کا نام منات. آپ نے کہہ دیا جی ان کا کچھ بھی نہیں ہے, پہلے آپ اپنا پورا, یا آپ کو یاد نہیں رہتا. اچھا بائبل میں وہ جو حوالہ آپ نے نکالا کہ مرتد کی سزا, وہاں مرتد کا لفظ نہیں ہے. مرتد کا مطلب ہے کہ کوئی غیر قوم سے شخص اسلام قبول کرے پھر وہ واپس جائے, اس کو مرتد کہتے ہیں, وہ واجب القتل ہے. اور ابو حنیفہ تو یہ کہتے ہیں کہ وہ بھی اس صورت میں ہے کہ اگر وہ اسلام کے خلاف جنگ کرے. تو آپ نے کون سا مرتد کو آپ نے کہاں سے ملا دیا؟ اچھا اینی وے ٹھیک ہے. پولیگیمی آپ نے کہا کہ بائبل میں جائز ہے, بائبل میں جائز نہیں ہے. بہت ساری شخصیات نے ایک سے زیادہ شادیاں کی, لیکن حکم نہیں ہے کہ آپ ایک سے زیادہ شادی کرو. حکم یہ ہے کہ آپ نیو ٹیسٹامنٹ میں کہ نگہبان کو ایک بیوی کا شوہر ہونا چاہیے. اچھا اگر انہوں نے کی ہے تو وہ ہمارے لیے آئیڈیل بھی نہیں ہے. میں آپ کو بتا دوں, ہمیں یہ نہیں کہا گیا کہ ان کو آئیڈیلائز کرو. آئیڈیلائز ہم مسیح یسوع کو کرتے ہیں. مسیح یسوع میں کوئی ایسی بات ہے تو بتائیں پھر ہم قصوروار. آپ نے کہا جی کہ خدا کو باپ کہنے سے بیوی بیٹا اور اولاد صادق آتے ہیں, لازم ہے یہ بھائی. یہ تو ایک آپ سمجھے کہ ایک فریز ہے, یہ اس کا سچ مچ مطلب نہیں ہے. اچھا میں آپ کہوں کہ ابو بکر کا مطلب ہے, سوری ابو ہریرہ کا مطلب ہے بلیوں کا باپ, تو اس کا مطلب اب بلی اس کی بیوی بھی لازمی ہے اور گھر میں بلونگڑے بھی لازمی ہیں جو بیٹے بیٹیاں ہوں. میں نہیں یہ سمجھتا یہ, لیکن میں نے آپ کی فریز کو جو آپ نے تشریح کی ہے اس کو میں نے اس کے اوپر چسپاں کیا ہے. اچھا پھر ہاں جی پیغمبر اسلام نے بھی کہا کہ مجھے علم نہیں قیامت والے دن میرے ساتھ کیا ہوگا, سورہ احقاف کی 9 آیت, اور آپ کے ساتھ کیا ہوگا یہ تو مجھے معلوم نہیں ہے. تو پھر ساری عمر لوگوں کو جنت کی تعلیم دیتے رہے, آپ 1400 سال سے دے رہے, یہ کیوں دے رہے؟ یہ بھی جھوٹ ہے پھر, کہ جب معلوم ہی نہیں ہے تو آپ کیسے لوگوں کو کہتے ہیں کہ آپ جنت میں جائیں گے, آپ کو حوریں ملیں گی؟ یہ تو نہیں کہنا چاہیے تھا. پھر یہ بھی آپ کی بات کا جواب ہے, حالانکہ میں ایسے تشریح نہیں کرتا, آپ کی بات کا جواب ہے کہ مسیح یسو نے جو انہیں کہا عورت کو کہ بھی تو وہ جھوٹ بول رہے تھے. ہاں ٹھیک ہے اگلی بات بھی سن. اچھا آپ نے کہا کہ شراب نہیں ہے, وہ ایسے نام اس کا لکھ دیا خمر, تو بھائی اس کا نام روح افزا لکھ دیتے. آج کل مارکیٹ کے اندر وہ مل رہا ہے, ایک تو جامع شیری مل رہا ہے, ایک شربت عناب مل رہا ہے, شربت عناب لکھ دیتے ہیں آپ یار. اچھا اچھا اب حضور جب گئے تھے معراج پہ, اب میری بات سنیں نا, ان سے بعد میں کر لیجئے گا, میں آپ سے مخاطب ہوں. اچھا حضور جب معراج پہ گئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے 2 پیالے دیے تھے, ایک میں دودھ تھا, دوسرے کا میں بھول گیا ہوں, آپ سے پوچھ رہا ہوں دوسرے کا کیا تھا پیالے میں؟ شراب تھی. ٹھیک ہے نا, بھولا میں نہیں تھا, میں آپ سے کلوانا چاہ رہا تھا. نہیں نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا, سنیں میں یہ نہیں کہہ رہا, نہ میرا پوائنٹ سمجھنے کی کوشش کریں کہ اگر وہ شراب نہیں تھی, ایسے نام رکھا ہوا تھا تو حضور کو تو دونوں پیالے پی جائے, مکس کرو اس کو, اس کا کیوں انکار کر دیا تھا اگر وہ شراب نہیں تھی؟ تو سوچ سمجھ کے ذرا باتیں بیان کی. اگر بہرحال اینڈ میں
میں یہ آپ کو بتاؤں کہ ابھی بھی جو لوگ براہ راست مجھے سن رہے ہیں اور جو بعد میں کیمرے میں ویڈیو کی صورت میں دیکھیں گے، میں ان سے مخاطب ہوں کہ آپ نے اندازہ کر لیا کہ اسلام از ریلیجن آف کنفیوژن۔ میں یہ دعویٰ کرتا ہوں اور چیلنج بھی کرتا ہوں کہ کوئی اسکالر بھی آپ بیروت سے لے آئیں، جامعہ اظہر سے لے آئیں، جامعہ قم سے لے آئیں، میرے ساتھ ڈبیٹ کر لیں، کوئی بھی اسلامک تھیالوجی کا پوائنٹ اس پہ ریسرچ کریں، جیسے جیسے آپ اس کی گہرائی میں جاؤ گے اٹ ول اینڈ اپ ان کنفیوژن۔ آج بھی آپ نے اندازہ کر لیا ہوگا۔ تو اس لیے کنفیوژن والا مذہب عالمگیر نہیں ہو سکتا۔ اور مثلا اسی بات کو آپ لے لیں کہ جنت میں حوریں ملیں گی، یہ آپ کہہ رہے عورتوں کو بھی ملیں گی، میں نے آپ سے پوچھ لیا پھر عورت حوروں کا کریں گی کیا؟ یہ اگر میں اس کی تفصیل میں جاؤں بڑا غلط مطلب ہے، لیکن میں افینڈ نہیں کرنا چاہتا۔ اچھا، پھر عورت کے حقوق غائب ہیں، ایون توحید کا بھی جو آپ کانسیپٹ بیان کرتے ہیں، میں آپ کو بتاؤں کہ آپ اس پہ ڈبیٹ کر لیں، جب ہم اس کی گہرائی میں جائیں گے اٹ ول اینڈ اپ ان کنفیوژن۔ اچھا، پھر میں کنفیوژن کی بات کر رہا ہوں نا، میں نے اب اچھا موسیقی اسلام میں منع ہے، تو یہ بھی ایک اچھے انسان کو تو کنفیوژ کرنے والی بات ہے، اسلام میں ہوپ نہیں ہے۔ سورہ احقاف کی ابھی بات کی کہ مجھے نہیں معلوم میرے ساتھ کیا ہوگا اور آپ کے ساتھ کیا سلوک ہوگا، اپنی بیٹی فاطمہ کو کہا کہ اے میری بیٹی فاطمہ، اے میری پھپھی صفیہ، اے اہل قریش، میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتا، آل کنفیوژن۔ اور یہ اگر کنفیوژن ہی ہے تو پھر مجھے بتائیں کہ کنفیوژن والا مذہب کیسے عالمگیر ہو سکتا ہے اور کیسے لوگ کنفیوژن کو قبول کریں گے۔ اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ کنفیوژن کا جو اپوزٹ ورڈ ہے وہ ہے فیتھ۔ فیتھ اور کنفیوژن ایک ساتھ نہیں ہو سکتا، یا تو آپ کا بہت مضبوط ایمان ہے یا پھر آپ کنفیوزڈ ہیں۔ آگے عوام کا، سامعین کا، ناظرین کا مسئلہ ہے کہ وہ جو باتیں سن رہے ہیں، باقی باتیں میں ان پہ چھوڑتا ہوں۔ گاڈ بلیس یو آل۔ چلے، میں نے بات اپنی ختم کر لی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی تو باتیں جو ہیں وہ رہتی ہیں، تو میں کوشش کرتا ہوں جلدی سے ان کا جواب ہو جائے۔ کہتے ہیں جی وہ جب نبی علیہ السلام آئے تھے تو تشخیص جو ہے جبریل کی حضرت ختیجہ نے کی تھی، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے وہاں پر لکھی ہوئی۔ حضرت ختیجہ نے جبریل کی تشخیص نہیں کی تھی، یہ سیرت ابن شام میں سے نکال کر دیکھ لیں، انہوں نے لگتا ہے غلط بات پڑھی ہے۔ اچھا جی، یہ قرآن مجید جو ہے، اچھا ابھی میرا جواب پورا نہیں نہ ہوا تھا، آپ ایسے تو نہ کریں، مجھے جواب تو دینے دیں نا۔ اچھا، یہ جن والی اور یہ جو ساری بات انہوں نے کی ہے نا، یہ وہاں پر ایسی بات نہیں ہے۔ اگر ایک منٹ کے لیے، ٹھیک ہے ایک منٹ کے لیے ہم پادری صاحب کی بات بھی مان لیتے ہیں، تو کیا سیرت جو ہے بغیر جو سند کے ہمارے لیے وہ حجت ہے؟ ان کو پتہ ہی نہیں پھر ہمارے لیے حجت کون سی چیز ہوتی ہے، یا نبی علیہ السلام کا فرمان ہوتا ہے یا قرآن مجید ہوتا ہے، یہ ہمارے لیے حجت ہوتی ہے۔ حدیث میں سے دکھا دیں، ٹھیک ہے ہم ان کی بات تسلیم کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اگر یہ سیرت کی سند صحیح ثابت کر دیں پھر بھی ہم ان کی بات، اگر یہ ہے وہاں پر بات۔ تو پھر انہوں نے کہا قرآن میں ہے کہ بیوی تمہاری کھیتی ہے جہاں سے مرضی ہو، ان کو اصل میں پڑھا ہی نہیں، انہوں نے پتہ ہی نہیں کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ یا اب جو میاں بیوی ہیں ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، ہاں غلط جگہ استعمال نہیں کرنی، یہ اس کا مطلب ہے۔ آنا کھیتی کے اندر ہے جہاں سے پھل ملے گا، اور سب کو پتہ ہے جو شادی شدہ پھل کہاں سے ملتا ہے، اور اس کے لیے خامد جو ہے وہ ٹھیک ہے، جیسے اس کا دل چاہتا ہے سیکس کرے اس کے ساتھ، یہ تو فطرتی چیز ہے، نہ کہ یہ تنقید والی بات ہے۔ متے کی بات کی انہوں نے، حالانکہ متا جو ہے یہ منسوخ ہو چکا ہے، ہم اس کو جو ہے وہ تسلیم نہیں کرتے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بعد میں منسوخ کر دی، پہلے ٹھیک ہے جائز تھا خاص حالات کے اندر، لیکن بعد میں اس کو منسوخ ہوگا، اور منسوخیت جو ہے وہ بائبل کے اندر بھی موجود ہے بعض مسائل کی۔ مسیار کا انہوں نے کہا، مسیار کو بھی یہ متے کی جدید شکل ہے، وہ چونکہ ہم غلط مانتے ہیں، نبی علیہ السلام کے ہمارے پاس حدیث ہے۔ حلالہ کا انہوں نے کہا حلالہ جائز ہے مشکاۃ شریف، وہ کون سی بھائی مشکاۃ شریف کے اندر آپ نے یہ حلالے کے جائز ہونے کی حدیث پڑھ لی ہے؟ ہمیں تو آج تک نہیں ملی۔ اگر آپ کے پاس ٹھیک ہے، ہمارے پاس مشکات پڑی ہوئی ہے، مناظرہ ختم ہوتا آپ ہمیں نکال کر دے دیں کہ حلالہ جائز ہے، جو حلالہ ہمارے ہاں مروج ظاہر ہے، مروج حلالے پر انہوں نے تنقید کیا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ کی لعنت ہے حلالہ کرنے والے پر جس پر کروایا گیا ہے، سنن ابی داؤد ترمذی وغیرہ کے اندر یہ حدیث موجود ہے۔
अच्छा जी, कहते हैं जी तुमने कहा है औरतों को सब कुछ मिलेगा फिर उनको, अरे ओ भाई क्या करें, आपने जो बात की थी कि औरतों के लिए कुछ भी नहीं है मरने के बाद, औरतों के लिए कुछ नहीं, मैंने उसका जवाब दिया है कि औरतों के लिए भी अल्लाह ताला ने जो है वो मगफरत और चीजें तैयार की हैं। मैंने कुरान मजीद की आयत पढ़ी है, ये नहीं कहा कि उनको मर्द भी दूसरे वो गिलमान भी और हूरें भी उनको मिलेगी, वो उनसे क्या करेंगे, हूरें जिनके लिए उनको मिलेंगी, ये अपने खामदों को मिलेंगी, इसमें कौन सा मसला है, इस्लाम का ये नजरिया है। तो आपने जो नफी की थी कि उनके लिए कुछ नहीं है, मैंने उसके जवाब के अंदर कुरान मजीद की आयत जो है वो कोट की है। अच्छा जी, ये मुनाफिकों को जो है मसीह ने सरजनश की थी ए हमको और ए आईफी के बच्चों कहकर, तो मुनाफिकों को करना चाहिए, इसका मतलब फिर इस्लाम का उसूल सही हुआ ना कि मुखालिफिन के साथ रवैया वो नहीं होता जो मुआफिकीन के साथ होता है। तो हालांकि पादरी साहब ने जो दलील दी थी वो ये थी कि मुखालिफिन और मुआफिकीन बराबर है मसीहियत के अंदर, और अब खुद इन्होंने तस्लीम कर लिया कि नहीं, मुनाफिकीन को सरजनश करनी चाहिए, मुनाफिकीन को सरजनश करनी चाहिए। इसका मतलब यह है कि जो मैंने उसूल बयान किया था वो दुरुस्त है। जनाब कत्ल की बात भी मैंने बता दी है, मेरे दुश्मनों को मेरे सामने लाकर कत्ल करो, कहते हैं जी क्यामत की बात निकालें, वो क्यामत की बात है। अच्छा, इन्होंने कहा कि कोई अरबी ले आए, कोई वहां से ले आए, मेरे साथ बात कर लें तो मैं उसको बताऊंगा। अब यहां पर इन्होंने दो बातें की है, अल्लाह की जो मोनस है वो अल्लाहत है और अलअजीज की मोनस अलुजा है। निकालें जी किसी लुगत में, डिक्शनरी में से निकालें, अरबी की डिक्शनरी मौजूद है नहीं है, अल्लाह की, अल्लाह की नहीं, आप दिखाएं ना मुझे, मैं जो समझता हूं, मेरे आप खाम खा, आप गलत समझे हैं तो इसका मतलब है कि वो दुरुस्त है। डिक्शनरी मौजूद है, नेट के अंदर मौजूद है, आप नेट से अभी सर्च करें, जो जो अरबी लुगत है कहते हैं वहां से आएगा। यार आप छोड़े, मुझे बात करने दें, बाकी ना ना बोले, मुझे बात करने दें। आप अरबी को छोड़े, यहाँ पर जो बेचारा आदमी बैठा हुआ है उसे बता दे भाई, आप लुगत का नाम लें, अभी नेट से निकाल लेते हैं कौन सा, तो बता देना, मुझे बता दे। नहीं है, नहीं है, ये बिल्कुल गलत है इनकी बात। अच्छा इन्होंने कहा, अच्छा इन्होंने कहा कि शादियों की बात, यार बात करने दे मुझे, शादियों की बात हम जो है वो हमारे लिए आइडियल नहीं है, हम अंबिया आइडियल नहीं है इनके लिए, हमारे लिए मसीह आइडियल है। तो मसीह ने तो शादी की नहीं थी, आप क्यों करते हैं? अगर मसीह आइडियल है तो मसीह ने तो शादी नहीं की थी, आप क्यों करते हैं? इसका मतलब पहले अंबिया की सुनत पर अमल करते हैं। अबू रहरा की बात की, हम कहते हैं कि भाई ये बिल्लियों का बाप है, बड़ी बात है जी। अबू का माना वाला भी होता है, बिल्लियों वाला, एक तर्जमा इसका ये होता है। दूसरा हुरैरा, अगर बेटे का नाम रखे तो अबू हुरैरा नाम नहीं हो सकता। हुरैरा अगर मैं अपने बेटे का नाम रख लूं, अगर मुझे कह दे अबू हुरैरा, हुरैरा का बाप, तो क्या है इसमें शरीयत बार से कोई ममानत है? ये खाम खा मतलब है। असल में बात यह, सिर्फ पादरी साहब के आगे पीछे जो है वो अलकाबाद इतने लोग समझ रहे, क्या बात है जी, बहुत बड़े पादरी साहब हैं, और समझ आ रही है कि ना तो इनको अरबी से वाकफियत है और ना ही जो है इनको अपनी किताब से वाकफियत है। अच्छा जी, कह रहे हैं जी कुरान ने कहा है कि मुझे इलम नहीं है, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा है मुझे इलम नहीं, मेरे और तुम्हारे साथ क्या होगा, और क्यामत की खुशखबरियां दे रहे हैं। तो मेरे भाई, ये जो जहां पर आयत है वहां से निकाल कर दिखाएं कि ये क्यामत की बात है, और ये तो दुनिया की बातें हो रही हैं, दुनिया के अंदर क्या होगा ठीक है, क्यामत के अंदर क्या होगा वो तो आप बता रहे हैं। इन्होंने कहा ये क्यामत की बातें बता रहे हैं और क्यामत के दिन क्या होगा ये भी नहीं उनको पता। ये बड़ी अजीब सी बात है भाई, कुरान के अंदर ये बात नहीं लिखी हुई कि जनाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यामत के दिन के लिए कह रहे हैं कि मुझे नहीं पता क्यामत के दिन मेरे और तुम्हारे साथ क्या होगा। लिहाजा इनकी ये दलील बिल्कुल गलत है, कुरान के अंदर ये बात नहीं लिखी हुई, कुरान मजीद मौजूद है। अभी अगर ये कहते हैं तो ये मुझे निकाल कर दिखाएं कि देखो ये क्यामत के दिन के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, ठीक हो गई। अब कहते हैं जी ये रूह अफजा नाम क्यों नहीं रख दिया, खमर क्यों नाम रखा है, बड़ी बात है जी, बड़ी बात है जी। अगर वो मैं बताता हूं कोई मसला नहीं है। अच्छा, खुदा का नाम अब क्यों रख दिया, हालांकि उसके अंदर जो है वो शकूक व शुबहात है, जैसा कि मैंने साबित किया है। लफ्ज अब बाप बोलते हैं खुदा को, वो क्यों आपने नाम रखा, हालांकि उसके अंदर बीवी का तसव्वुर भी आता है, औलाद का तसव्वुर भी आता है, वो क्यों आपने रखा है, आपको पसंद है इसलिए रखा है ना। तो अगर अल्लाह ताला ने खमर या शराब का लफ्ज बोल दिया है तो ये कोई मसला नहीं है भाई। अगर उस वक्त रूह अफजा होता, वो लोगों की मरगूब ये शरबत होता, तो शायद अल्लाह ताला इसका भी नाम ले लेता, कोई ऐसा मसला नहीं था। उनके यहां जो मरगूब था नाम उसके लिया गया है, लेकिन वो साथ वाजे कर दिया है कि ये उस तरह की चीज नहीं है जो तुम दुनिया के अंदर जो है वो इस्तेमाल करते हो। सॉरी, मिसकाल की बात इन्होंने की, तो ये उस जमाने की बात थी, मिसकाल उस जमाने का देखा जाएगा। भाई इन्होंने उसी जमाने की बात लिखी है, ये आपके स्कॉलर है मेरे नहीं है, इन्होंने ये लिखा है मिसकाल ज्यादा से ज्यादा यहूदियों के यहाँ 13 ग्राम का होता था एक, तो 650 मिसकाल का वजन निकाल लें,
ये इतने ही बनेंगे, 40,000 भी नहीं बनेगा आपका। और कहते हैं ये जुर्माना उस वक्त देंगे जब बाप जो है वो मान जाए। चलो जी मान जाए, फिर भी कौन मुआशरे के अंदर इस उसूल को कौन लागू करेगा? हालांकि वहां पर ये बात नहीं है, बाइबल के अंदर ये बात नहीं लिखी हुई। चले एक मिनट के लिए पादरी साहब की बात मान ले, तो कौन इस कानून को लागू करेगा? यार 40,000 के इवज जो है मैं अपनी बेटी को जो है वो उसके पास जो है वो जाने दूं, और उसने जना किया है मेरी बेटी के साथ, ये कौन सा अकलमंद इंसान मानेगा? और जो मैंने कहा कि बेटी को बेचना जायज है, बाइबल का मैंने हवाला दिया, उसका जवाब इन्होंने नहीं दिया। और जो खुदा के हवाले से मैंने बातें की हैं कि खुदा जो है ये कमजोर है, कहते हैं मुझे ये चीज समझ नहीं आई। ठीक है, नहीं समझ आई तो बाइबल वालों से पूछे, मुझे तो कोई मसला नहीं है। अच्छा, औरतों के बारे में इन्होंने कहा कि ये जो तुमने हवाला दिया ये खास कलीसिया के मुतल्लिक थी। इसका मतलब तो नतीजा तो वही निकला ना, बराबरी फिर भी नहीं है। वो खास कलीसिया को लिखा था, इसका मतलब तो यही है ना कि बराबरी फिर भी नहीं है ईसाइयत के अंदर, ना मर्द को और औरत को आपस में। हाँ जी, और भी कोई बात है आपकी? ये किताल वाली बात जो है वो भी कर दी, मुर्ताद वाली बात। हाँ, मुर्ताद वाली बात इन्होंने की। हाल कहते हैं वहां पर मुर्ताद लफ्ज नहीं है। ओ भाई ठीक है, मुर्ताद लफ्ज नहीं, बात तो वही है ना, मुर्ताद का लफ्ज। चलें मुर्ताद का लफ्ज आप जो कह रहे हैं कि कत्ल कर दो उसको, मुर्ताद का लफ्ज आप हदीस में से दिखा दे। वहां पर भी मुर्ताद का लफ्ज नहीं, वहां पर मन बदला दीन हो, जिसने दीन को बदला, वहां पर भी मुर्ताद का लफ्ज नहीं। बाकी ये एक और हवाला सुन ले, जो कोई वाहिद खुदावंद को छोड़कर किसी और माबूद के आगे कुर्बानी चढ़ाए वो बिल्कुल नाबूद कर दिया जाए। ये देखें शिरक कर रहा है बंदा, मजहब छोड़ रहा है वो। हाँ, इसका मतलब ये, इसका मतलब ये यार छोड़ दें आप, इसका मतलब ये है कि वाहिद खुदा को छोड़कर जो शिरक करे वो वाजिबुल कतल है। दीन तो उसने छोड़ दिया अपना, नतीजा तो वही निकला, मजहब तो उसने अपना छोड़ दिया। भाई अगर आप मुर्ताद की सजा पर चीबची हैं तो वो तो सजा बाइबल के अंदर भी मौजूद है, ये तो कोई मसला नहीं है। तो ये दुनिया के अंदर उसूल कायम है, राइज है, जो आइन की मुखालफत करता है उसको कत्ल कर दिया जाता है, जो बगावत करता है उसके लिए कोई रियायत नहीं। इस्लाम ने फिर भी रियायत की है, इस्लाम ने फिर भी रियायत किया, उसको मोहलत दिया है। यार मान जा, तेरे जो इश्कालात हैं हम उसको दूर करते हैं, फिर भी जो है उसको मोहलत दिया है। नहीं मानता, आखिरकार जाकर जो है फिर उसको जो है वो कत्ल करने की इजाजत दी है, जबकि बाइबल के अंदर है बस उसको कत्ल कर दो, उसको खत्म कर दो, उसको जीने का हक जो है वो मौजूद नहीं है। तो अब जो पादरी साहब ने जो है वो कैमरे के सामने जो बड़क मारी है, ठीक है, मुझे भी हक मानता है, मैं भी बड़क मारता हूं। दुनिया का कोई भी पादरी आकर जो है वो मेरे साथ मुनाजरा कर ले, बाइबल खुदा का कलाम जो है वो नहीं है, मसीहियत जो है वो सच्चा मजहब नहीं है, मसीहियत के अंदर बहुत ज्यादा गटमट हो चुकी है, ये मैं भी चैलेंज करता हूँ। ये कौन सा मसला है भाई? आप जो है ये चैलेंज कर, आप ठीक है, ठीक है, उसके साथ तो पहले भी हुई है, कोई मसला नहीं है। बात ये कि आपका चैलेंज हो गया, ठीक हो गया, ठीक है, ठीक है, ठीक है, सौ बिस्मिल्लाह। आओ ये चलो मेरी यार, साहब कल भी आपसे कहेंगे इंशाल्लाह, उसके बाद भी कहेंगे। सवाल जो है मसीह साइड से कुछ साथी अगर खावर साहब से करना चाहते हैं तो तीन भाई को इजाजत है, वो कर सकते हैं। कोई नहीं, चले कोई बात। अगर कोई मुस्लिम दोस्त आप सवाल करना चाहते हैं पादरी साहब से, मैं सवाल करना जी। अच्छा तो जी, पादरी साहब ने बात की, आपने बात की है कि न्यू टेस्टमेंट में जो वाकया है जिसमें औरत आती ईसा अलैहिस्सलाम के पास और उनसे मदद मांगती है, तो ईसा अलैहिस्सलाम दो टोक अल्फाज में कहते हैं कि मुझे नहीं भेजा गया किसी और की तरफ सवाए बनी इसराइल की तरफ, तो आपने कहा उसका एक कॉन्टेक्स्ट वगैरह है, तो कॉन्टेक्स्ट थोड़ा सा जरा समझा दीजिएगा कि क्या वजह है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने इनकार किया उसकी मदद करने से, और फिर आगे उसको कुत्तों से तशबीह क्यों दी गई, कनानी औरत को तशबीह दी गई कुत्तों से और बनी इसराइल को अपने बच्चों से तशबीह दी गई, तो इसमें क्या हिकमत और कॉन्टेक्स्ट वगैरह क्या है
سوال میرا ہے یہ کہ آپ کا سوال خلاصہ کر لوں میں خلاصہ اجازت نہیں خلاصہ کر لوں چلے خلاصہ خلاصہ کر لوں میں تو یہ کہ انہوں نے ان کو مدد کرنے سے انکار کیوں کیا نمبر ون نمبر ٹو کہ انہوں نے کتے سے تشبیہ کیوں دی بہت بہت مہربانی شکریہ ذاکر صاحب اچھا وہ چونکہ ذاکر نائی کی یہ بات کرتے ہیں نا وہ اس وجہ سے وہ آپ نے کہا کہ مسیح یسو نے مدد سے انکار کیوں کیا مسیح یسو نے مدد سے انکار نہیں کیا اور یہی آپ کے سوال کا جواب ہے اینڈ میں کہا مسیح یسو اس کا ایمان چیک کر رہے تھے یہ حکمت تھی اس کے اندر کئی جگہوں پر مسیح یسو میں نے کہا کہ وہ سٹیج سیٹ کرتے تھے اپنی بات اپنا موقف واضح کرنے کے لیے یا ان کو آسانی سے سمجھانے کے لیے تو یہاں پر بھی جب اس عورت کا فیتھ نظر آ گیا تو مسیح یسو نے کہا اے عورت تیرا ایمان بڑا ہے اور وہ جس کام کے لیے آئی تھی وہ خالی ہاتھ واپس نہیں گئی ایک سوال بس ٹھیک ہے اچھا کوئی اور ساتھی سوال کرنا چاہتے ہوں جی میں بھائی کا تعارف کروا دوں میرے دوست ہیں محترم محمود برق صاحب یہ سابقہ احمدی ہیں اور الحمدللہ یہ مسلمان ہوئے ان کے خاندان والے بھی کافی جو الحمدللہ مسلمان ماشاءاللہ بڑی محنت کر رہے ہیں جیسے ٹھیک ہے ویلکم جی میں آپ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ نے ابھی اپنی گفتگو میں یہ بات کہی جی آپ نے اپنی گفتگو میں یہ بات کہی کہ جو سلیب کی موت ہے یہ کوئی مناسب موت نہیں ہے آپ اس کو اچھا نہیں سمجھتے سلیب کی موت کو تو کیا وجہ ہے کہ جس موت کو آپ خود اچھا نہیں سمجھتے آپ کے گلے کے اندر بھی سلیب کا پرچار ہے آپ کے جو ہیں عبادت گاہیں وہاں پہ بھی سلیب کا پرچار ہے اور آپ سلیب کی موت کو مسیح علیہ السلام کی موت کیوں کہتے ہیں کہ وہ سلیب کی موت مرے جس کو آپ خود مناسب نہیں سمجھتے اور یہ ایک لعنتی موت کہا جاتا ہے کہ سلیب کی موت ایک لعنتی موت ہے شکریہ آپ نے کہا کہ سلیب گلے میں کیوں ڈالتے ہیں جب مسیح یسوع کی سلیب پہ موت ہوئی ہے یہ کوئی پہلی سلیبی موت نہیں تھی اس سے پہلے بھی لوگ سلیب کی موت دیتے تھے لیکن مسیح نے اس سلیب کی ماہیت کو اس کے طرز کو سٹائل کو چینج کر دیا اب یہ ہمارے لیے وقت کا نشان بن گئی اس لیے ہم نے اس کو اپنا مذہبی نشان بنا لیا اس لیے گلے میں ڈالے اصل ان کا یہ سوال مجھے بتائیں ایک منٹ مجھے آپ بتائیں یہ جس کا منہ کالا کر کے اگر کوئی اس کو مارتے ہیں یہ بڑی اچھی موت ہوتی ہے جس کو پھانسی دے دیتے ہیں یہ بڑی خوبصورت موت ہوتی ہے اس کے فریم کر کے تصویریں لگاتے ہیں آپ موت جو سزا کے طور پر موت دی جاتی ہے وہ کوئی بھی اچھی نہیں ہوتی وہ ساری اچھی ہوتی ہے میں نے یہ بات کی اور نہیں ابھی سوال کا جواب نہیں ہوا انہوں نے آپ نے تعارف ان کا کروایا کہ میں تسلی نہ کرواؤں تو بیچارے بعد میں پریشان ہو کے دیکھے دی تو لعنتی موت سلیب اس لیے کہا گیا کہ یہ موت سائے موت سلیب کے ذریعے دنیا کی سب سے خطرناک اور سب سے اذیت ناک موت تھی اور مجرموں کو دی جاتی تھی باغیوں کو دی جاتی تھی جن لوگوں نے مسیح یسوع کو یہ سزا دی انہوں نے خیر نہیں گزاری انہوں نے اپنا پورا شوق کیا تھا کوڑے بھی مار دیے تھے لعنت کس پہ ہے وہ موت جس کیا چیز ہے وہ لعنتی موت جو کہا جاتا ہے ہاں ایک لعنتی موت ہے یہ لعنت کس پہ ہے دینے والے پہ اب دینے والے بھی آپ کہہ سکتے ہیں موت کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں مسیح ہمارے لیے ہیرو ہے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں آپ کو ایسے نہیں سمجھ آئے گی آسان کر دیتا ہوں یہ نشان حیدر میجر عزیز کو ملا تھا ہمارے لیے وہ ہیرو ہیں ہم نے ان کو کیا دیا نشان حیدر لیکن آپ انڈیا میں جائیں ان سے پوچھیں کہ میجر عزیز بٹی وہ تو کہیں گے ہم نے ان کو جہنم وصل کر دیا اخبار کے اندر آپ روزانہ پڑھتے ہیں کہ بارڈر پر جھڑپ ہوئی 3 پاکستانی فوجی شہید اور 15 ہندو فوجی جہنم وصل پڑھتے ہیں نا آپ ہر کوئی لینگویج اپنے طریقے سے استعمال کرتا ہے جنہوں نے موت دی تھی ان کے لیے تو آپ دیکھیں کہ جو کچھ وہ کر سکتے تھے انہوں نے مسیح کو مارنے میں اپنا شوق پورا کیا تھا لیکن ہمارے لیے وہ ہیرو ہیں کیونکہ انہوں نے ہمارا آپ بھائی ڈبیٹ کا ٹائم رکھ لیں میں ایک دن ٹھہر جاؤں گا آپ کے لیے 3 گھنٹے پورے کر لیں گے آپ نے سوال کیا میں نے جواب دے دیا پریس کانفرنس تو نہیں ہے نا جی کوئی اور ساتھی
ایک سوال رہ گیا خاور صاحب سے نا ہمیں بھی ٹائم دے دیجئے گا آپ کو نہیں وہ پہلے دیا تھا کسی نے نہیں اینڈ کر کے نہیں انہوں نے ٹائم دیتا پورا نہیں کیا بھائی یہ بات اچھی نہیں ہے آپ غلط بات کر رہے ہیں ایک منٹ کر لیں جناب تین نہیں بیٹھے کافی بیٹھے جنہوں نے سوال کرنا ادھر آگے آ جائیں جی ڈاکٹر صاحب بھائی ایسے کھڑے ہوں کہ دونوں کیمروں کے اندر بھی آئے پہلے اپنا تعارف کروائیں یہ تو پتا چلے نا میری باری آئی تو تعارف پہ آپ نے بات کر دی ہے جی میرا نام عاصم علی ہے میڈیکل پیشے سے وابستہ ہوں جی تو میرا سوال یہ ہے کہ عالمگیریت پہ چونکہ بات ہو رہی ہے بہت ساری قوانین اور باتیں بائبل سے میں نے دیکھی ہیں کہ جن پر عمل کرنا بظاہر بڑا ناممکن سا نظر آ رہا ہے مثال کے طور پر جریان کا مریض ہے اخبار میں لکھا ہے اخبار اور باب نمبر 15 کہ جریان کا جو مریض ہے وہ ناپاک ہے خود بھی اور جس چیز کو وہ ہاتھ لگائے وہ بھی ناپاک اور جس وہ چارپائی پر بیٹھے وہ بھی ناپاک اور جو اس کی چارپائی پر بیٹھ جائے وہ بھی ناپاک ہو جائے گا ٹھیک اچھا ایک تو یہ اخبار باب نمبر 15 اور اسی طرح حیض والی جو عورت ہے وہ بھی جو خود ناپاک ہے وہ چارپائی پر بیٹھے جو اس کے بستر پر بیٹھے وہ بھی ناپاک ہو گیا بلکہ 7 دن تک وہ ناپاک ہے اب میں نے ایسی بھی فیملیز دیکھی ہیں کہ جن کے گھر میں خواتین زیادہ ہیں 8-9 خواتین ہیں اب ظاہری بات ہے کہ یہ جو ہے وہ ممکنات میں سے ہے کہ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ حیض کے پیریڈ سے گزر رہی ہے تو وہ برتن کو بھی دھو رہی ہے وہ اسی برتن میں کھانا بھی دے رہی ہے گھر کے مردوں کو تو اٹس مین کہ بائبل کے مطابق وہ سب کے سب ناپاک ہوتے چلے جا رہے ہیں اچھا اب یہ اس پر عمل کرنا ایک ناممکن سا نظر آ رہا ہے اس کے مقابلے میں ہم اگر اسلام کو دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے دیکھیں میں کوشچن کر رہا ہوں میں کھانے سے پہلے ہاتھ کو دھونا ٹھیک ہے اور اس کو آل اوور دا ورلڈ تسلیم کیا جا رہا ہے سب کھانے سے پہلے ہاتھ دھوتے ہیں حدیث میں آیا ہے اسی طرح رات کو آپ نے کھانے کے برتنوں کو ڈھانپ کے سونا ہے اسی طرح عالم اقوام جو ہے وہ ولیمے کو تسلیم کرتی جس کا حدیث میں ذکر ہے بائبل میں ذکر نہیں ہے اسی طرح ننھے بچوں کو قتل کیا جانا جیسے کہ خاور صاحب نے بتایا کہ جنگ کے دوران اس کا اسلام حکم نہیں دیتا نہ عالم اسلام اس کو تسلیم کرتا ہے تو عالمگیریت ہمیں جو ہے وہ اسلام کی طرف نظر آ رہی ہے نہ کہ ہمیں جو بائبل کے اندر تو یہ سوال میرا یہ ہے یہ سوال ہے کہ جریان دیکھیں جی بات کرنے کا مقصد نہیں سن لے آپ ڈیبیٹر ہیں میں ڈیبیٹر نہیں ہوں آپ کو بات کرنی آتی ہے مجھے نہیں آتی سیدھی سی بات ہے اس لیے میں جو ہے نا شاید آپ کو سوال سمجھا نہیں سکا تو جریان اور حیض آپ کے جریان اور حیض والے ہاں اس کا ہاں یہ سوال آپ کا ویلڈ یہ کیسے پوسیبل ہو سکتا ہے کہ وہ گھر کے افراد جو ہے وہ پاک صاف رہے نہیں بس اس کا جواب دے دیں میں کھانے میں دے رہا ہوں میں کر رہا ہوں آپ نے اولڈ ٹیسٹامنٹ کے قانون کی بات کی ہے کہ حیض کی حالت میں عورت جس بستر پر بیٹھتی ہے وہ ناپاک ہوتی ہے آپ نے صرف ایک ہی بات کی ہے جس کو کوڑ کا مرض تھا اس کو شہر سے باہر نکل جانے کا یا نکالنے کا حکم تھا نہ صرف یہ کوڑ کو گناہ سے تشبیہ دی گئی ہے گناہ سے اچھا اولڈ ٹیسٹامنٹ کے قوانین اتنے سخت تھے کہ انسان کو خوف آتا تھا اور وہ لیکن نیو ٹیسٹامنٹ میں آ کے جو فضل کا دور ہے اس میں گناہ کی معافی کفارے پر ایمان لانے سے ہوتی ہے تو جو آپ نے بات کی ہے کہ جی ان دنوں میں ناپاک ہوتی تھی یہ صرف اس لیے تھا کہ اگر شروع میں ان کو کہہ دیا جاتا کہ جی آپ کے گناہ کی معافی مل گئی ہے آپ نے کچھ بھی کیا تو آپ کو معافی مل گئی ہے تو پھر اس معافی کا اور خدا کے فضل کی وقت ختم ہو جاتی اس لیے اولڈ ٹیسٹامنٹ کے قوانین ہم مانتے ہیں کہ بہت سخت تھے لیکن مسیح کی شریعت کے اندر آ کر ان کو نرم کیا گیا ہے کہ آپ مسیح یسوع پر ایمان لائیں لیکن پھر بھی وہ اس کے اندر ہی سب آتے ہیں تو قوانین سخت تھے اس میں کوئی شک نہیں لیکن یہ اس لیے ہے تاکہ انسان کو یہ پتہ چلے کہ میں تو مر گیا تھا یا مارا گیا تھا لیکن مسیح نے آ کر مجھ پر فضل کیا
कौन सा? हमारी क्रिश्चियनिटी में नहीं है। मसीह यसु ने एक औरत को 12 साल से खून जारी था, उसने मसीह यसु को छुआ, तो बजाय इसके कि मसीह यसु ना पाक हो जाते, वो औरत पाक हो गई थी, चीजें बदल गई मसीह यसु क्या। जी ठीक है जी, शुक्रिया। अभी आप अब आपका जो खाना इंतजार कर रहा है, तो असी कभी नहीं रोकया। नहीं असी भी नहीं रोकया। नहीं तीन नहीं पूछ सकते, पहले क्या सी। चलो करें करें सर करें करें जी करें। तीन सवाल पहले मैंने बता दिया था कि सवाल करें, कोई साथी नहीं। उस वक्त खामोशी रही और आपने कहा कि ठीक है। चले इतना गुस्से तो नहीं करते भाई, सवाल करें। अच्छा चलो आप करें जी करें। हमने अच्छा जी इस तरह किया, आप लोग आते हैं ना हमारे पास कभी, हमने हम कभी गए हो ना। अच्छा जी खावर साहब से मेरा सवाल है, और सवाल ये है कि जैसे पादरी साहब ने कहा कि अगर वही उनको अजर मिलना है जो मर्दों को मिलना है, तो लेकिन खावर साहब ने कहा कि जी उनको अजर अजीम मिलेगा, अगर वो वाला अजर नहीं है तो फिर बता दें कि अजर कौन सा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले नंबर पर तो ये बात याद रखें कि उसूल तो उसूल ही होता है। अगर अब्दुलरहमान भाई ने पहले बात की थी तो उस वक्त अगर आप बोल लेते तो कोई मसला नहीं था, अब भी आप बोल रहे हैं तो कोई मसला नहीं है, इसके अंदर कोई हर्ज नहीं है। ज़ाहिर इंतज़ाम का मामला है। मैथ्यू भाई बार बार कह रहे हैं हमने कभी ऐसा नहीं किया, हमने कभी, भाई हम कभी खामोश तो नहीं ना हुए। जब आप कहते हैं फौरन हमारी तरफ से बंदे जो हैं वो खड़े हो जाते, इसलिए आपने कभी ऐसा नहीं किया, तो आपकी तरफ से लोग खामोश थे इसलिए ऐसा हो रहा है। बहरहाल ठीक है, आपको मौका मिल गया, आपने सवाल किया है, तो बाकी रह गया भाई का सवाल के जो खवातीन के लिए अजर अजीम है उनके लिए वो क्या है। बिल्कुल ठीक है जी आपका सवाल। कुरान मजीद के अंदर जो है आपको ये बातें मिलेंगी, उनके लिए बागात हैं, उनके लिए फल हैं, उनके लिए महलात हैं, और हदीस के अंदर आपको ये बात मिलेगी कि वो अपने खामद की बीवी बनेगी, ये उनके लिए चीजें हैं। दूसरा साथी। अच्छा अभी बात हो रही थी शराब के सिलसिले की, और बयान किया गया कि पैगम्बर इस्लाम जब मेराज के पे वाके पे आसमान पर पहुंचाए गए अज़रुए इस्लाम, तो वहां पर शराब भी पेश की गई, लेकिन आपने हालांकि उसमें नशा भी नहीं था और वो शराब तहूरा भी थी, और वो पता नहीं जिसमें नशा ना हो वो शराब होती है वो क्या होती है, तो आपने वो सिलेक्ट नहीं की। तो वो पूछना था कि फिर आप उसको ज़रा और उस पर रोशनी डालें कि अगर वो उसमें नशा नहीं था और वो वाली थी जो आपने पीनी है जाकर वो तहूरा है, तो फिर आपने सिलेक्ट क्यों ना किया, आपने ठुकराया क्यों, उसे चाहिए था कि सिलेक्ट किया जाता क्योंकि उसमें तो नशा ही नहीं था। जी ये अच्छा किया इन्होंने सवाल कर दिया है, चलें ये बात रह गई थी। ये कह रहे हैं जी कि उसमें नशा नहीं था, दिखाएं उस हदीस में ये लिखा हो कि उसमें नशा नहीं था, तो जो भी आप कह रहे हैं। नहीं नहीं आप मुझे बात करने दे, आप ये बात गलत है, उस हदीस के अंदर ये चीज है ही नहीं जो उस तो नहीं नहीं यार कर लें मेरे मेरी बारी में जो कोई गल कोई करो ठीक है ठीक है। मसला ये है कि ज़िया भाई ने अगर नहीं जी देखे ये अब मेरा जवाब तो सुन लेना यार, मुझे हक असल है जवाब देने का कि नहीं यार, आपने सवाल कर लिया ना, मैं चैलेंज करता हूँ उस हदीस के अंदर ये लफ्ज नहीं है कि उसके अंदर नशा था। बाकी रहेगी कि मैंने मेरी बात से इन्होंने अखज किया है, भाई मैं जो बात कर रहा हूँ वो क्यामत वाले दिन जो जन्नत के अंदर जाकर मिलेगी, कुरान मजीद ने उसको शराबन तहूरा कहा है। नबी अलैहिस्सलाम क्यामत वाले दिन गए थे, वो जो आसमानों पर गए थे और जो उनको जो शराब वहां पर पेश हुई थी, ये अजीब बात कर रहे हैं आप। मैंने जो बात किया उस वो किसी और जगह के लिए, आप जो बात कर रहे हैं वो दुनिया के मतलब जो दुनिया की बात है, आप कैसे इनको एक दूसरे पर कयास कर सकते हैं यार। या मुझे बात करने देना, ये ज्यादती है ना आप लोगों की। उन्होंने कहा नशा था यार, मैंने कब कहा है? अभी कह तो रहे कि उसमें उधर नहीं लिखा तो नशा होगा फिर यार, ये नहीं ना लिखा हुआ वहां पर, आप खाम खा अपनी तरफ से ये चीजें ऐड करते हैं, यही मसला है, यही मसला है कि ये लोग जब ये बात बिशारत भाई यार देख लें यार, ये अब आपके सामने ये तो गलत है, ये तो बात गलत है ना, ये तो बात गलत है ना फिर यार, तो मैं चैलेंज कर रहा हूँ कि वहां पर ऐसी बात ही नहीं जो आप लगा रहे हैं हदीस के जिम्मे, और जो मैंने बात की है उसके मुताबिक तो ये बात बनती नहीं। मैंने जन्नत की बात की, आप दुनिया की बात कर रहे हैं यार। नहीं
یہ بڑی عجیب بات کر رہے ہیں آپ. تو یہ آپ کا سوال جو ہے یہ درست نہیں ہے. جی تیسرا سوال دنیا میں بس ٹھیک ہے بالکل یہ دنیا کی یہ تیسرے سوال میرا آج کا واقعہ میرا خاور صاحب سے میرا خاور صاحب سے یہ کوسچن ہے. جیسا بھائی صاحب نے اپنی پریزنٹیشن میں بتایا تھا شادی کے حوالے سے انہوں نے بات کی تھی کہ شادی جو ہے وہ ایک کپل میں ہو سکتی ہے, یہ آئیڈیل ہے. اور اس میں انہوں نے ایک ایگزامپل یہ دی تھی کہ جیسے اہل اسلام میں آپ چار شادیاں کرتے ہیں, اور پیغمبر اسلام کے حوالے سے بھائی صاحب نے کہا کہ انہوں نے 11 شادیاں کی تھیں. اور اس کے جواب میں خاور صاحب نے یہ کہا تھا کہ اگر آبادی کے لحاظ سے عورتیں زیادہ ہیں, اگر چار نہ کی جائیں تو جو باقی عورتیں ہیں وہ کہاں جائیں گی اور وہ کیا کریں گی؟ ایسے تو معاشرے میں پھر یہ جو بد قسم کے کام ہیں وہ پھیلنا شروع ہو جائیں گے. تو اگر انہوں نے بھائی صاحب نے کہا ہے کہ پیغمبر اسلام نے 11 کی تھیں شادیاں اپنی, یہ انہوں نے بتایا پریزنٹیشن میں. تو کوسچن سر میرا یہ ہے کہ پھر آپ چار کیوں کرتے ہیں, آپ کیوں نہیں زیادہ کر سکتے اسے؟ اور اگر آپ 11 کرتے ہیں تو پھر معاشرے میں عورتیں کم ہو جائیں گی, تو پھر وہ آئیڈیلزم کی جو بات بھائی صاحب نے کی تھی وہ کدھر جائے گی؟ شکریہ سوال بھائی نے. پہلے نمبر پر یہ بات یاد رکھیں کہ اسلام کے اندر بھی ایک ہی شادی کا ہے, وہ ہے اگر بندہ انصاف کر سکتا ہے تو پھر وہ دوسری تیسری چوتھی جو ہے وہ شادی کر سکتا ہے, وگرنہ وہ ایک شادی پر ہی گزارا کرے گا. ایک بات تو یہ ہے. اب جو اسلام نے قانون دیا ہے وہ دنیا کے انسانوں کے مطابق جو ہے وہ چل سکتا ہے. زیادہ شادیاں جو ہے وہ بندہ کرے گا, جب خواتین جو ہے اگر زیادہ ہو گئی تو ٹھیک ہے, شریعت اعتبار سے زیادہ شادیاں کرنے کی اجازت ہے, وہ کر سکتا ہے. دوسرا جو رہ گیا کہ نبی علیہ السلام نے 11 کی ہیں تو آپ 11 کیوں نہیں کرتے, یہ بالکل سوال ان کا ویلڈ ہے, لیکن یہ قرآن مجید نے ہمیں اس کا جواب دیا ہے کہ خاصۃ لک من دون المومنین, یہ نبی علیہ السلام کے لیے خاصا تھا, یہ مومنوں کے لیے یہ اس چیز کی اجازت نہیں ہے. مومن جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ یعنی امتی جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ چار تک جو ہے وہ شادیاں کر سکتے ہیں بیک وقت. باقی یہ اصول جو ہے یہ تو بائبل سے بھی ہمیں ملتا ہے کہ بعض احکام ایسے ہوتے ہیں جو نبیوں کے لیے خاص ہوتے ہیں, امتیوں کے لیے وہ چیزیں جو ہے وہ نہیں ہوتی. جناب مسیح نے کئی ایسے کام کیے ہیں جو آپ لوگ نہیں کر سکتے, اسی طرح دیگر انبیاء نے کئی ایسے کام کیے ہیں جن کو آپ کو کرنے کی اجازت نہیں. تو یہ انبیاء کے بعض مسائل کے اندر خصوصیت ہوتی ہے, ان کی ذمہ داری کی وجہ سے, ان کے حالات کی وجہ سے, کوئی بھی آپ اس کی ریزن جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. تو یہ بھی بالکل فطرتی چیز ہے کہ بعض لوگوں کے احکامات جو ہیں وہ خاص ہوتے ہیں جو عام لوگوں کے لیے نہیں ہوتے, جیسا کہ نبی علیہ السلام کے لیے زیادہ شادیوں کی اجازت ہے جبکہ ہمارے لیے جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ چار کی اجازت ہے, اس لیے ہم نہیں کرتے کہ ہمیں اسلام نے جو اس سے زیادہ کی اجازت نہیں دی. جی شکریہ. میں بالخصوص اپنے مسیحی دوستوں کا کہ وہ آئے اور یہاں پہ ہمیں بھی مل بیٹھ کے ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملا. باقی اب فیصلہ ہر انسان کا خود ہے, ہماری طرف سے کسی پہ کوئی جبر نہیں کہ کوئی کسی کی بات کو لازمی مانے. تو ہم آپ کا بہت ہی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ آئے. کل بھی اسی جگہ پہ شفیق کنول صاحب پادری صاحب کی ڈبیٹ ہوگی مولانا ابو عبداللہ طارق صاحب کے ساتھ, کہ مغرب کی نماز کے بعد ہم سٹارٹ کریں گے اس کو, ساڑھے پانچ بجے شروع کریں گے. تو اس کا عنوان بھی یہ ہے کہ ذبیح کون ہیں, اسحاق علیہ السلام ہیں یا اسماعیل علیہ السلام ہیں؟ تو آپ احباب سے امید ہے کہ آپ کل بھی تشریف لائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. شکریہ. آپ کے کمنٹس ہم بعد میں لیں گے. حقوق الناس کا اس ادارے کا خصوصی طور پر شکر گزار ہوں, خاور صاحب کا بھی شکر گزار ہوں, ساتھیوں کا. میں آئی ریئلی اپریشیٹ کہ آپ نے, ایون جو سننے والے تھے ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے جس صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا, میں آپ کا شکر گزار ہوں.